أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعدون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. صدق الله العظيم. جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں کہ منافقین پر جو سب سے زیادہ بھاری تین چیزیں تھیں ان میں سے سب سے پہلی, اور عام طور پر اس کا صحیح اندازہ لوگوں کو نہیں ہے, وہ ہے اطاعت رسول. اللہ کی اطاعت وہ ایک کتاب کی اطاعت ہے. اللہ خود کوئی مشخص شخصیت کی حیثیت سے ہمارے سامنے موجود نہیں ہے, بالغیب ہمارے لیے رسول کی اطاعت بھی اس وقت اسی درجے میں ہے. رسول شخصاً ہمارے سامنے موجود نہیں ہے, یہ انسٹیٹیوشن ہے اللہ کی اطاعت رسول کی اطاعت. لیکن یہ جان لیجئے کہ اس وقت کے لوگوں کے لیے حضور صرف ایک انسٹیٹیوشن نہیں تھے, ایک شخص بھی تھے, اور وہاں کے لوگوں کے رشتے بھی تھے حضور کے ساتھ. کوئی حضور کا خسر ہے, خسر باپ کی جگہ ہوتا ہے, کوئی حضور کا داماد ہے, کوئی حضور کی بیوی ہے, رشتے ہیں. اب ظاہر بات ہے کہ ان کے لیے یہ بھی بڑا مشکل ہوتا تھا کہ وہ فرق کر سکے کہ کس وقت ہمارا کیا معاملہ محمد رسول اللہ کے ساتھ بحیثیت رسول ہو, اور کس وقت ایک شوہر کی حیثیت سے, یا ایک داماد کی حیثیت سے, یا ایک بھتیجے کی حیثیت سے. حضرت حمزہ کے جو بھتیجے ہیں, تو یہ تو معاملہ تھا مومنین صادقین کا. لیکن منافقین کا اس سے بڑھ کر معاملہ یہ تھا کہ ایک انسان کی اطاعت ہم کیوں کریں. اور یہی وہ چیز ہے کہ جو فتنہ انکار سنت اور انکار حدیث کی اصل جڑ اور بنیاد ہے. ابا کرتی ہے طبیعت, جیسے کہ ان عورت کی طبیعت ابا کرتی ہے کہ شوہر کی تابع داری کیوں کرے. آخر وہ بھی مکمل ہیومن بینگ ہے, مکمل انسان ہے, اس کے احساسات ہیں. تو آسان کام نہیں ہے کہ اس کو ریکنسائل کر سکیں. اسی طرح انسان انسان کی اطاعت کرے, یہ بھی در حقیقت اس کو تسلیم کرنا, ذہن ریکنسائل کرنا آسان نہیں ہے. اور یہ چیز ظاہر بات ہے کہ جن کے دل میں یقین کھب جاتا تھا ان کے لیے آسان ہو جاتی تھی, جن کے دلوں میں یقین کی کمی تھی وہ پھر قدم قدم پر نوکنگ کرتی تھی ان کی گاڑی, چل نہیں پاتے تھے. اب فرمایا وَلَوْ نَا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ, اگر ہم نے ان پر یہ فرض کر دیا ہوتا, ان اقتلوا انفسکم, کہ قتل کرو اپنے آپ کو, اب اخرجوا من دیارکم, یا نکلو اپنے گھروں سے, ما فعلوہ الا قلیل منہم, نہ کرتے یہ کام ان میں سے مگر سوائے چند کے. وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَظُونَ, اور اگر وہ کرتے جس چیز کی کہ ان کو نصیحت کی جا رہی ہے, لَكَانَ خَيْرًا لَّهُمْ, یہی ان کے لیے بہتر ہوتا, وَأَشَدَّ تَثْبِیتًا, اور ان کی ثبات ایمان اور ثبات قلب اسی کے اندر ہوتی ہے. وَإِذَا لَآتَيْنَاهُم مِّن لَّدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا, اور اس صورت میں ہم انہیں اپنے پاس سے بہت بڑا اجر دیتے, وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُّسْتَقِيمًا, اور انہیں ہدایت فرما دیتے سیدھی راہ کی طرف. اس میں اکثر حضرات نے تو اس کو جو الفاظ ہیں ظاہری انہی پر محمول کیا ہے, اور اس میں بھی کوئی قباحت نہیں ہے. اللہ ہمارا خالق ہے, اگر اللہ حکم دے کہ اپنے آپ کو قتل کرو, خودکشی کرو, تو ہمیں کرنی ہوگی. اگر اللہ ہمیں حکم دے اپنے گھروں سے نکل جاؤ, تو نکلنا ہوگا. تو اس میں ایک اشارہ یہ ہو سکتا ہے کہ جیسے جو تاریخ بنی اسرائیل میں ہم دیکھ آئے ہیں, وہاں یہ تھا کہ جن لوگوں نے بچڑے کی پرستش کی تھی ان کو جو مرتد ہونے کی سزا دی گئی تھی, اس کے لیے الفاظ یہی آئے تھے, ارے قتلوا انفسکم, قتل کرو اپنے آپ کو. مراد یہ ہے کہ تم اپنے اپنے قبیلے کے ان لوگوں کو قتل کرو جنہوں نے اس گناہ کبیرہ کا ارتکاب کیا ہے. تو شاید چونکہ منافقین کا معاملہ چل رہا ہے, اور منافقین کے ساتھ اکثر و بیشتر ایسا ہوتا تھا کہ ان کے خاندان والے, رشتہ دار, ان کے گھرانے والے ان کے ساتھ شامل ہو جاتے تھے حمایت کے اندر. تو یہاں بتایا جا رہا ہے کہ بجائے اس کے کہ ان کی حمایت کرو, ہونا تو چاہیے اس کے بالکل برعکس, اور وہ یہ کہ تم اپنے اندر سے خود دیکھو کون ہیں کہ جو منافق ہیں, کہ جو اصل میں آستین کے سانپ ہیں. اگر اللہ تعالیٰ نے تمہیں حکم نہیں دیا ہے, اگر اللہ تعالیٰ یہ حکم بھی دے سکتا تھا کہ ہر قبیلہ, ہر گھرانہ اپنے ہاتھ کے منافقین کو خود قتل کرے, یہ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی اس ایمان کی غیرت کے اندر, غیرت ایمانی کے اندر قتل کیا, اور اس پر انہیں غصہ آیا, اس لیے کہ بہرحال وہ ان کے اپنے خاندان کے لوگ تو نہیں تھے. لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ اگر یہ حکم دیتا تو یہ بھی تمہیں کرنا چاہیے تھا, لیکن یہ کہ
اللہ کے علم میں ہے کہ تم میں سے بہت کم لوگ ہوتے کہ جو اس حکم کی تعمیل کر سکتے ہیں. اور اگر کل گزرتے ما یوعدون به لکان خیرا لهم واشد تثبیتا واذا لاتیناهم من لدنا اجرا عظیما ولہدیناهم صراطا مستقیما. اب اس کے بعد یہ کہا کہ رسول کے موضوع پر جو عظیم ترین آیت ہے قرآن کی وہ آ رہی ہے. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ, اور جو کوئی اطاعت کرے گا اللہ کی اور رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم, فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ, تو یہ وہ لوگ ہوں گے جنہیں معیت حاصل ہوگی ان کی جن پر اللہ کا انعام ہوا. اور وہ کون ہیں؟ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین, یعنی انبیاء کرام اور صدیقین عظام اور شہداء کرام اور صالحین. وحسن اولئک رفیقا, اور یہ لوگ تو بہت ہی اچھے ہیں رفاقت کے لیے. یعنی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والوں کا شمار ان لوگوں کے زمرے میں ہوگا. وہ جو سورہ فاتحہ کے ضمن میں ہم نے دیکھا تھا کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, وہ کون لوگ ہیں انعمت علیہم, اس کی تفسیر ہے یہ. فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. ایک بیس لائن ہے, صالح مسلمان, ایک نیت مسلمان, دل میں خلوص کے ساتھ ایمان ہے, صالح ہے, حکم پر عمل کر رہا ہے, محرمات سے بچا ہوا ہے. اب اوپر اٹھے گا تو ایک اونچا درجہ ہے شہداء کا, اس سے بھی اونچا درجہ ہے صدیقین کا, اس سے بھی اونچا درجہ ہے انبیاء کا. اب انبیاء کا درجہ تو رک جائے گا اس لیے کہ وہ تو ایک وہمی چیز ہے, قسمی چیز نہیں تھی. لیکن یہ دو درجے تو ابھی موجود ہیں کہ انسان اپنی ہمت سے جتنی محنت کرے, جتنی کوشش کرے, وہ شہادت اور صدیقیت کے مراتب تک فائز ہو سکتا ہے. یہ مضمون پوری وضاحت کے ساتھ آئے گا سورہ حدید میں انشاءاللہ. ذالک الفضل من اللہ وکفا باللہ علیما, اور یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل ہے جن لوگوں کو آخرت میں ان کی معیت حاصل ہو جائے. بتوفنا مع الابرار, اے اللہ ہمیں موت دی جو اپنے ابرار بندوں کے ساتھ. تو واقعہ یہ ہے ذالک الفضل من اللہ وکفا باللہ علیما, یہ تو اللہ کا بہت بڑا فضل ہے اور اللہ کافی ہے ہر شے کے جاننے کے لیے. یعنی کون کس استعداد کا حامل ہے, کون کس قدر و منزلت کا حامل ہے, اللہ خوب جانتا ہے. اب آ رہی دوسری چیز, قتال فی سبیل اللہ, جو بڑا سخت امتحان تھا مادی اعتبار سے. اطاعت رسول جو ہے وہ زیادہ تر ایک نفسیاتی ایک مرحلہ تھا, نفسیاتی الجھن تھی. لیکن یہ تو ظاہر بات ہے کہ خالص محسوس شے, مادی شے, جان کا خطرہ, مال کا خطرہ. یا ایھا الذین آمنوا خذوا حذرکم, اے اہل ایمان اپنے تحفظ کا سامان لے لیا, اپنے ہتھیار لے لیا کرو. فانفروا سباتا ثم انفروا جميعا, اس کے بعد خواہ تم ٹکڑیوں کی شکل میں نکلو اور خواہ فوج کی شکل میں. یعنی دو طرح کے معاملات ہوتے تھے. کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے چھوٹے آپ گروپ بھیجتے تھے, جیسے کہ غزوہ بدر سے پہلے آٹھ, کبھی یہ کہ پوری فوج لے کر جیسے غزوہ بدر میں آپ گئے, غزوہ احد میں آئے. تو ان میں سے جو شکل بھی ہو نکلو اللہ کی راہ میں. وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَيُبَطِّئَنَّ, تم میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو دیر لگا دیتے ہیں, تاخیر کرتے ہیں. حکم ہو گیا ہے نکلنا ہے, فلاں وقت ہے, کوچ ہوگا, اب وہ اس میں ڈھیل برت رہے ہیں, ابھی تیاری ہو رہی ہے, اور پھر بہانہ بنا دیں گے کہ بس ہم تیاری کر ہی رہے تھے, اب نکلنے ہی والے تھے. اور وہ منتظر رہتے ہیں کہ کوئی فیصلہ ہو چکے, تو اس وقت پھر ہم کہیں گے کہ ہم تو نکلنے والے تھے کہ یہ فیصلہ ہمیں پہنچ گیا کہ جنگ کا تو فیصلہ ہی ہو گیا. فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ, پھر اگر تمہیں کوئی مصیبت پیش آ جائے. اب آ رہا مسلمانوں کو جنگ میں نکلے ہیں تو کوئی تکلیف پیش آ جائے, کوئی نقصان ہو, کوئی وقتی طور پر حزیمت ہو جائے. قالا, تو وہ کہے گا, قد انعم اللہ علیہ اسلمکم معہم شہیدا, میں تو اللہ نے بڑا انعام کیا, بڑا کرم کیا, جو میں نہیں گیا میں رہ گیا, میری فلاں جو ضرورت تھی وہ میرے لیے رحمت بن گئی, وہ میرا جو اونٹ گم ہوا ہوا تھا اس وقت کہیں وہ اگر میرے پاس موجود ہوتا تو میں بھی وہاں پر خراب ہوتا, یہ تو مجھ پر تو اللہ کا بڑا کرم ہوا ہے کہ میں اس جنگ میں اس مارکے میں جانے سے بچ گیا. وَلَئِنْ أَصَابَكُمْ فَضْلٌ, اور اگر تمہیں کوئی فضل پہنچ جائے اللہ کی طرف سے, فتح ہو جائے اور تم یعنی کامرانی کے ساتھ واپس آؤ اور تم مال غنیمت لے کر آؤ, من اللہ, اللہ کی طرف سے فضل مل جائے, لَيَقُولَنَّ, اس وقت پھر وہ حسرت کے ساتھ کہے گا, کَأَلَّمْ تَكُنْ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مَوَدَّةٌ, بالکل ایسے جیسے تمہارے اور اس کے درمیان کوئی دوستی اور مروت اور مودت ہے ہی نہیں,
یا لیتنی کنت معہم فافوز فوزا عظیما، ہائے کاش کہ میں بھی ان کے ساتھ گیا ہوتا تو یہ بڑی کامیابی مجھے بھی حاصل ہو جاتی. یہ ان کا کردار ہے جس کا کہ نقشہ کھینچ دیا گیا. فلیقاتل فی سبیل اللہ الذین یشرون الحیات الدنیا بالآخرہ، بس جو لوگ دنیا کی زندگی کو آخرت کے عوض فروخت کرنے کے لیے تیار ہیں انہیں لازمن قتال کرنا چاہیے اللہ کی راہ. فلیقاتل فی سبیل اللہ الذین یشرون الحیات الدنیا بالآخرہ، جنہوں نے تو یہ طے کر لیا کہ ہم نے آخرت قبول کی، دنیا ہم دیتے ہیں، اب ان کے لیے تو پھر کوئی اس میں ہچکچاہٹ نہیں ہونی چاہیے. اگر انہوں نے واقعی یہ سودا اللہ سے کیا ہے تو پھر یہ کہ انہیں تو اللہ کی راہ میں جنگ کے لیے نکلنا چاہیے. وَمَن يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور جو کوئی بھی اللہ کی راہ میں قتال کرے گا، فَيُقْتَلْ اور يَغْلِبْ، اب دو ہی امکانات ہیں، وہ قتل ہو جائے یا غالب ہو جائے، فتح مند ہو کر واپس آئے یا وہیں شہید ہو جائے، فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا، دونوں حالتوں میں ہم انہیں بہت بڑا اجر عطا فرمائیں گے. وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اب یہ خاص طور پر جو خاص قتال کے لیے ترغیب دلائی جا رہی ہے وہ ایسے لوگوں کے لیے کہ جو مختلف علاقوں میں مسلمان تھے، کہ جو پھنسے ہوئے تھے، ان میں کمزور بھی تھے، ان میں خواتین بھی تھیں، بیمار بھی تھے، بوڑھے تھے، جو ایمان کو لے آئے لیکن یہ کہ وہ ہجرت کے قابل نہیں تھے، تو وہ اپنے اپنے علاقوں میں ہیں، اپنے اپنے قبائل میں ہیں، وہاں ان کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، انہیں ستایا جا رہا ہے، انہیں مارا جا رہا ہے، پرسیکیوٹ کیا جا رہا ہے، تو خاص طور پہ ان کی نصرت کے لیے نکلنا اور ان کو جان چھڑانا اور ان کو بچا کے لے کر آنا، یہ کام تو ایسا ہے کہ جس میں غیرت ایمانی کا بہت ہی شدید تقاضا ہے، اور میں تو سمجھتا ہوں کہ غیرت انسانی کا بھی تقاضا ہے. وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور تمہیں کیا ہو گیا، کیوں قتال نہیں کرتے اللہ کی راہ میں، وَالْمُسْتَضْعَفِينَ، اور ان کمزور لوگوں کے لیے جو مغروب بنا دیے گئے ہیں، من الرجال، مردوں میں سے، والنسائے، اور عورتوں میں سے، والولدان، اور بچوں میں سے، الذين يقولون، جو یہ کہہ رہے ہیں، دعائیں کر رہے ہیں، ربنا اخرجنا من هذه القريه الظالم اهلها، اے ہمارے پروردگار ہمیں نکال اس بستی سے جس کے رہنے والے لوگ ظالم ہیں، واجعل لنا من لدنك وليا، اور ہمیں اپنے پاس سے کوئی ہمارا ولی، حمایتی، مددگار بنا دے، واجعل لنا من لدنك نصيرا، اور ہمارے لیے خاص اپنے فضل سے کوئی مددگار بھیج دے. اب ان کی جو یہ آہ و بکا ہے وہ بھی تمہیں آمادہ نہیں کر رہی، تم پر ظلم ہو رہا ہے اور ستم ڈھائے جا رہے ہیں اور تم جو ہے اپنے گھروں سے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہو. ویسے یہ آیت آج کل بعض لوگ جو ہیں جو اس مختلف قسم کے ہمارے سیاسی قسم کے جہاد چل رہے ہیں جن پر جہاد فی سبیل اللہ کا لیبل لگا دیتی ہیں بعض جماعتیں اور اس آیت کو کوٹ کرتی ہیں، تو وہ بالکل یوں سمجھئے کہ وہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ ہے. یہ کن سے خطاب ہو رہا ہے؟ جن کے ہاں اسلام قائم ہو چکا تھا ان سے خطاب ہو رہا ہے. ہم اپنے گھر میں اسلام قائم کر نہیں سکتے، یہاں پر کوئی جد و جہد نہیں کہ اسلام آ جائے، ہمارے یہاں کفر کا نظام چل رہا ہے، تو ہم تو مخاطب ہی نہیں اس کے، مخاطب اہل ایمان ہیں. اور اہل ایمان کا فرض کیا ہے؟ پہلے اپنے گھر کو درست کرو، پہلے اپنے ملک کے اندر اسلام قائم کرو، جہاد کرنا یا کرو، جانے ذریعے یاد ہو تاغوت نہیں ہے یہاں پر حکمران، تاغوت کی حکومت ہے، غیر اللہ کی حکومت ہے، قرآن کے سوا کے اور قانون چل رہا ہے. من لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون، ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون، ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الفاسقون، ظالم، فاسق اور کافر اور مشرک تو ہم خود ہیں. تو اپنا گھر درست کرو اور اس کے بعد پھر تمہاری جمعیت ہوگی، تمہارا نظم ہوگا، تمہاری قوت ہوگی، حکومت تمہاری دوستیاں کرتی پھرتی ہے ان لوگوں سے جن کے خلاف کہ تم جا رہے ہو اور اپنی جانیں دے رہے ہو. تو یہ آیت اپنی جگہ ہے، ہر چیز کو اس کے کانٹیکسٹ کے اندر رکھنا چاہیے. الذین آمنوا یقاتلون فی سبیل اللہ، جو لوگ ایمان والے ہیں وہ قتال کرتے ہیں اللہ کی راہ میں، والذین کفروا یقاتلون فی سبیل الطاغوت، اور جو لوگ کافر ہیں وہ بھی قتال کر رہے ہیں، جنگ تو وہ بھی کر رہے ہیں، ابو جہل بھی تو لشکر لے کر آیا تھا، وہ طاغوت کی راہ میں قتال کر رہے ہیں. فقاتلوا اولیاء الشیطان، تو قتال کرو، جنگ کرو شیطان کی ساتھیوں سے، شیطان کی حمایتیوں سے، حزب الشیطان سے، ان قید شیطان کان ضعیفا، یقیناً شیطان کا کی چال بڑی کمزور ہے، دکھائی دیتی ہے بڑی زوردار، بڑی باہوں، لیکن یہ کہ اگر مرد مومن کھڑے ہو جائے تو پھر اس کے اندر معلوم ہو جاتا ہے کہ فسفسی چال ہے. الم ترى الى الذين قيل لهم كفوا ايديكم واقيموا الصلاه واتوا الزكاه، ذرا تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کی طرف
جن سے کہا گیا تھا کہ اپنے ہاتھوں کو بندھے رکھو، روکے رکھو، اور نماز قائم کرو اور زکات دو. یہ ہے کہ جو مکے کے اندر حکم تھا 12 برس تک. مکے میں جب مسلمانوں پر ظلم و ستم توڑا جاتا تھا، انہیں ستایا جا رہا تھا، تو بہت سے مسلمان تھے جوش میں بھی اور یقیناً خلوص کے ساتھ ہوش مند ہو کر بھی کہ ہمیں اپنے ان بھائیوں کی مدد کرنی چاہیے. اب یہ سمیہ ہمارے سامنے جو ہے، جو کچھ ہو رہا ہے اس کے ساتھ ہماری نگاہوں کے سامنے، یاسر کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، حضور ہمیں اجازت دی تھی. آخر ہم جو ہے، ہم نامرد نہیں ہیں، ہم بے غیرت نہیں ہیں، ہم مسلم نہیں ہیں، لیکن اجازت نہیں تھی. یہ منہج انقلاب نبوی کا ایشو ہے. اس وقت حکم یہ تھا اپنے ہاتھ تھامے رکھو. نغمہ ہے بلبل شوریدہ تیرا خام ابھی، اپنے سینے میں اسے اور ذرا تھام ابھی، ایک وقت آئے گا تمہارے ہاتھ کھول دیے جائیں گے، ابھی کفو رہ دیا کم. لیکن یہاں سوال پیدا ہوتا ہے، الم تر الی الذین قیل لہم کفو ایدی اکم، یہ فعل مجہول ہے، کہا کس نے تھا؟ مکی قرآن میں یہ آج موجود نہیں ہے. وہاں بھی یہ حکم تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، حضور نے روکا. یہ تو اتر رہی ہے مدنی قرآن میں، سورہ نساء میں. تو معلوم ہوا کہ اس وقت بھی وہ حضور کا حکم تھا، جس کو کہ اللہ نے وہ اون کیا ہے، اللہ کی طرف سے تھا یہ. تو وحی جلی تو ہوتی ہے، وحی خفی بھی ہوتی ہے. یا حضور کے جس اجتہاد کو اللہ تعالیٰ، اس کو تقریر کہیں گے. جیسے حضور کی حدیث ہم کہتے ہیں، ایک آپ کا قول ہے، ایک فعل ہے، ایک تقریر ہے. کوئی کام آپ کے سامنے کیا گیا، آپ نے اسے روکا نہیں، تو گویا کہ ایک طرح سے آپ کی طرف سے ریکگنیشن مل گئی کہ وہ بھی جائز ہے. یقیناً غلط ہوتا تو حضور روکتے تھے. اسی طرح اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، وحی جلی ہے، وہ آ رہی ہے، اور وحی خفی بھی ہے حضور کو جو آ جاتی ہے. اور ایک یہ کہ حضور خود اجتہاد کر رہے ہیں، اس کو اگر اللہ نے روکا نہیں تو گویا اللہ کی تقریر ہو گئی، اور وہ بھی اللہ ہی کی طرف سے ہو گیا، اور وہ بھی گویا کہ اللہ نے اون کر لیا. تو اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وحی خفی کے ذریعے سے اللہ نے مکی دور میں حضور کو یہ حکم دیا ہو کہ جو یہاں نقل ہوا ہے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے یہ حضور کا اپنا اجتہاد ہو اور اس کو اللہ تعالیٰ نے قبول کیا ہو. الم تر الی الذین قیل لہم کفوا ایدیکم واقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ. اب یہاں محذوف ہے. اس وقت تو کچھ لوگ بڑے زور شور سے کہتے تھے ہمیں اجازت ہونی چاہیے، ہم جنگ کریں. لیکن اب کیا حال ہوا؟ فلما کتب علیہم القتال، جب ان پر جنگ فرض کر دی گئی، اذا فریق منہم یخشون الناس کخشیت اللہ او اشد خشیہ، تو اب یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ ان میں سے کچھ لوگ انسانوں سے اس طرح ڈر رہے ہیں جیسے اللہ سے ڈرنا چاہیے، بلکہ اس سے بھی زیادہ ڈر رہے ہیں. اب ظاہر بات ہے یہ وہ مکے کے مہاجرین نہیں ہیں، یہ اصل میں وہی منافقین مدینہ جو ہے ان کا حال ہے. لیکن کنٹراسٹ دکھانے کے لیے جو اس دور کی بات تھی، اس کے مقابلے میں اس کو لے آیا گیا کہ اصل ایمان تو وہ تھا، اور یہ جو کچھ ہے شکل، یہ تو پھر کمزوری ہے اور نفاق کی علامت ہے. وَقَالُوا رَبَّنَا لِمَا كَتَبْتَ عَلَيْنَا الْقِتَالَ، اور وہ کہتے ہیں کہ پروردگار، یہ ہم پر تو نے کیوں فرض کر دی جنگ؟ لَوْلَا أَخَّرْتَنَا إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ، ابھی بے پروردگار کچھ اور عرصے کے لیے، کچھ دیر کے لیے اور کیوں نہ مؤخر کیا اس کو. قل متاع الدنیا قلیل، اے نبی کہہ دیجئے دنیا کا ساز و سامان یہ بہت حقیر سی شے ہے. والآخرت خیر لمن اتقا، اور آخرت بہت بہتر ہے اس کے لیے جو تقوی کی روش اختیار کرے. ولا تظلمون فتیلا، اور تم پر دھاگا بھر بھی کوئی ظلم نہیں ہوگا، حق تلفی نہیں ہوگی. تمہارے جو بھی اعمال ہیں، انفاق ہے، قتال ہے، جو بھی اللہ کی راہ میں اشار ہے، بھرپور تمہیں اس کا جو ثواب دے دیا جائے گا. اینما تکونو یدرککم الموت، اب ظاہر بات ہے کہ قتال سے جی چرانے میں اصل سبب کیا تھا؟ موت کا خوف. اب اس کو کھولا جا رہا ہے جو ان کے دل کے اندر ہے. اینما تکونو یدرککم الموت، جہاں کہیں بھی ہوگے موت تو تمہیں آ لے گی، پا لے گی. ولو کنتم فی بروج مشیدہ، خاتم بڑے مضبوط 45 دلوں کے اندر اپنے آپ کو جا کر محصور کر لو. بروج قلعے کے لیے آتا تھا، مشیدہ بہت مضبوط. وَإِن تُصِيبُهُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُوا هَٰذِهِ مِنْ عِندِ اللَّهِ، ان منافقین کا ایک اور طرز عمل دیکھیے. اگر مسلمانوں کو کوئی اچھی شے مل گئی، کوئی فتح ہو گئی، کوئی اور خیر آ گیا، حضور کی تدبیر کے اچھے نتائج نکل آئے، تو اسے حضور کی طرف منسوب نہیں کرتے تھے. کیا کہتے تھے؟ ان تصیبہم حسنۃ یقولوا ھذہ من عند اللہ، بڑا اللہ کا فضل ہوا اور اللہ کا کرم ہوا، اللہ نے کیا ہے.
وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ اگر کوئی تکلیف آ گئی کوئی مصیبت آ گئی یقولوا هَٰذِهِ مِنْ عِنْدِكَ اے محمد آپ کی وجہ سے ہوا ہے یا آپ نے یہ غلط اقدام کیا آپ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ کھلے میدان میں جا کے جنگ کریں گے ہم نے تو مشورہ دیا تھا آپ کو آپ کی بھی رائے یہی تھی کہ مدینے کے اندر محصور ہو کر جنگ کریں خیر آ گئی تو اللہ کی طرف سے اور اگر تکلیف آ گئی تو اے محمد آپ کی طرف سے قل کل من عند اللہ کہہ دیجئے یہ سب چیزیں خیر ہو شر ہو تکلیف ہو آسانی ہو مشکل ہو جو بھی صورت ہے سب اللہ کی طرف سے ہیں فما لهؤلاء قوم لا يكادون يفقهون حديثا تو ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ یہ کوئی بات بھی نہیں سمجھتے ان کی مت بالکل ماری جا چکی ہے اب یہاں جو اگلی آیت ہے اس کے بارے میں کافی قول ہیں لیکن جو میرے نزدیک راجح ہے وہ میں بیان کر رہا ہوں کہ اس میں تحویل خطاب ہے شروع میں جو خطاب کیا جا رہا ہے وہ ان مسلمانوں کو جن کی طرف سے یہ کمزوری یا نفاق ظاہر ہو رہا تھا وما اصابک من حسنۃ فمن اللہ وما اصابک من سیئۃ فمن نفسک دیکھو اے مسلمان جو بھی کوئی خیر تمہیں ملتا ہے تمہیں یہی کہنا چاہیے اللہ کی طرف سے اگرچہ خیر بھی اللہ کی طرف سے اور شر بھی اللہ کی طرف سے یہ تو جو ہمارے ایمان کا ہے وہ ایمان مفصل والقدر خیر ہی و شر ہی من اللہ تعالیٰ والباسب عدل بہت ہمارا ایمان اس پر ہے لیکن طریقہ کیا ہے انسان کے لیے ادب کیا ہے صحیح کیا ہے وہ یہ ہے کہ خیر ملے اللہ کا فضل ہے اور اگر کوئی خرابی ہوئی ہے میری کسی غلطی سے ہوئی ہے مجھ سے کوئی کوتاہی ہوئی ہے مجھے اللہ تعالیٰ نے کوئی تعذیب فرمانی چاہیے وَأَرْسَلْنَاكَ لِلنَّاسِ رَسُولًا اور اے نبی ہم نے آپ کو تو لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا ہے ایک یہ قول ہے کہ اس میں تحویل خطاب ہے ایک یہ کہ درمیانی ٹکڑے میں بھی خطاب تو حضور سے ہی ہے لیکن استعجاب کے انداز میں اچھا تو جو انہیں خیر مل جائے تمہیں وہ تو ہے اللہ کی طرف سے اور جو کوئی برائی آ جائے تو اے نبی آپ کی طرف سے ہے کیا بات یہ کہہ رہے ہیں جبکہ اللہ نے آپ کو تو رسول بنا کر بھیجا ہے یہ دو تعبیریں ہیں اس کی میرے نزدیک پہلی تعبیر راجح وکفا باللہ شہیدا اور اللہ تعالیٰ کافی ہے گواہ کے طور پر یا مددگار کے طور پر من یطع الرسول فقد اطاع اللہ جو کوئی اطاعت کرتا ہے رسول کی جس نے اطاعت کی رسول کی اس نے اطاعت کی اللہ کی یہ ٹکڑا بہت اہم ہے اس لیے کہ اس کے ساتھ ہی آپ حدیث اپنے دماغ میں ٹانک لیجئے اپنے ذہن میں اس لیے کہ یہ جو کام تھا سارا کا سارا جماعتی زندگی کے تحت ہو رہا تھا اور اس میں رسول جو ہے صلی اللہ علیہ وسلم وہ جنگ میں ہے تو کمانڈر ان چیف ہے لیکن کمانڈر ان چیف کے ساتھ دوسرے چھوٹے کمانڈرز بھی تو ہوتے ہیں میمنہ پر میسرا پر قلب پر عقب پر ہراول دستے پر کون ہے لہذا چین ہے یہ اطاعت کی سم اطاعت کی کہ حضور نے فرمایا من اطاعنی فقد اطاع اللہ وہ تو یہی بات آ گئی من یطع الرسول فقد اطاع اللہ من اطاعنی فقد اطاع اللہ ومن عصانی فقد عصى اللہ جس نے میری اطاعت کی اللہ کی اطاعت کی جس نے میری نافرمانی کی اللہ کی نافرمانی کی ومن اطاع امیری فقد اطاعنی جس نے میرے مقرر کردہ امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی ومن عصى امیری فقد عصانی اور جس نے میرے معین کردہ امیر کی مخالفت کی یا اس کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی تو یہ چین چلے گی اوپر سے نیچے تک جو بھی جماعت ہوگی لشکر ہوں گے اس میں جو ہے رینکس ہوں گے اس میں کادرز ہوں گے اسی طریقے سے یہ سم و تعاق جو ہے اس کی ایک زنجیر چلتی چلی جائے گی ومن تولا فما ارسلناک علیہم حفیظا اب جو اس سے منہ موڑ دیں رو گردانی کریں تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو ان پر داروغہ بنا کر یا ذمہ دار بنا کر نہیں بھیجا ہے وہ پھر اپنا معاملہ اللہ کے ہاں جا کر وہ خود اس کا محاسبہ جو ہے فیس کریں گے وہ یقولون طاعہ اور ان منافقوں کا حال یہ ہے کہ آپ کے سامنے جو کہتے ہیں طاعہ ٹھیک ہے آپ نے جو فرمایا قبول ہے ہم اس پر عمل کریں گے فائدہ برضو من عندک جب آپ کے پاس سے جاتے ہیں بیت طائفۃ منھم غیر الذی تقول اور اب ان میں سے ایک گروہ جو ہے وہ جا کر ایسے مشورے آپس میں شروع کر دیتا ہے جو خلاف ہے اس کے جو وہ وہاں کہہ کر گئے سامنے تو ہو گئی بعد میں جا کر جو ہے رشا دوانی سازش واللہ یکتم ما یبیتون اور اللہ لکھ رہا ہے نامہ اعمال ان کا تیار ہو رہا ہے وہ جو بھی مشورے کرتے ہیں فاعرض عنہم تو اے نبی ان سے اعراض کیجئے ان کو دفع کیجئے چشم پوشی کیجئے یہ کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے اس میں بھی مصلحت یہ ہے کہ ابھی ان کے خلاف اقدام کرنا خلاف مصلحت ہے جیسے ایک دور میں فرمایا گیا کہ ابھی فافو وصفہو ان یہودیوں کو ذرا ابھی ان کی شرارتوں پر نقیر نہ کیجئے جو کہہ رہے ہیں صبر کیجئے اس لیے کہ ابھی
اسی کے اندر مصلحت ہے کہ ابھی یہ محاذ نہ کھولا جائے. اسی طرح ان کے بارے میں کہا کہ آرزنو ابھی ذرا کچھ عرصے کے لیے, یہاں الفاظ تو نہیں ہے وہ عرصے کے لیے لیکن نتیجے کے طور پر, اس لیے کہ غزوہ تبوک کے بعد پھر حضور نے ان پر گرفت شروع کی. دو وقت آ گیا کہ اس کے بعد ان کے پردے چاک کر دیے گئے, جو پردے پڑے رہے تھے اب تک وہ پردے اٹھا دیے گئے تھے. فَآرِزَنْهُ وَتَوَكَّلَ اللَّهِ, اور آپ اللہ پر توقل کیجئے, وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا, اللہ کافی ہے سہارے کے طور پر. یعنی ان کی یہ ریشہ دوانیاں, ان کے یہ مشورے, ان کی یہ سازشیں, یہ سب جو ہے پادر ہوا ہے اور یہ سب نسیح منسیح ہو جائیں گی, آپ فکر نہ کیجئے. اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ, تو کیا یہ لوگ قرآن پر تدبر نہیں کرتے؟ پڑھتے تو ہیں, میں نے آپ سے کہا نمازیں تو وہ پڑھتے تھے. جو بھی منافق تھا اسے اس وقت نماز تو پڑھنی پڑتی تھی, مطلب تو مسلمان نہ مانا جاتا. آج تو مسلمان مانے جانے کے لیے نماز ضروری نہیں ہے, اس وقت تو ضروری تھی. بلکہ عبداللہ ابن ابی تو پہلی صف میں ہوتا تھا اور جمعے کے روز تو خاص طور پر حضور کے خطبے سے پہلے کھڑا ہو جاتا تھا اور اعلان کرتا تھا, لوگوں توجہ سے سنو یہ اللہ کے رسول ہیں, اپنی چودراہٹ کے اظہار کے لیے کہ میں یہاں کا چودھری ہوں. تو وہ نمازیں تو پڑھتے تھے, قرآن سنتے تھے, لیکن افلا یتدبرون القرآن, قرآن پر تدبر نہیں کرتے. یہ قرآن ان کے سروں پر سے گزر رہا ہے یا ان کے ایک کان سے داخل ہو کر دوسرے کان سے نکل رہا ہے. ولو کان من عند غیر اللہ, اگر یہ اللہ کے سوا کسی اور کے پاس سے آیا ہوتا, لوجدوا فی اختلافا کثیرا, تو اس میں بہت سے تضادات وہ پہ پاتے. اس پر غور کرو گے, یہ بڑا مربوط کلام ہے, اس کا پورا فلسفہ جو ہے بہت منطقی طور پر مربوط ہے, اس کے اندر کہیں کوئی تضاد نہیں ہے. وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِنَ الْأَمْرِ, یعنی منافقین کا ایک اور روش, جب ان کے پاس کوئی خبر پہنچتی ہے کسی بات کی, من الامن اب الخوف, امن کے بارے میں یا خوف کے بارے میں, کہیں سے خبر آ رہی کہ فلاں قبیلہ چڑھائی کرنے کی تیاری کر رہا ہے, حملہ کرے گا, اذاہو بھی, تو وہ اس کو پھیلا دیتے ہیں, نشر کر دیتے ہیں, عام کر دیتے ہیں تاکہ لوگوں میں خوف اور ہراس پیدا ہو جائے. یہ اسی سے اذاع کا لفظ آج کل بنا ہوا ہے, ریڈیو کو, نشر کو, براڈ کاسٹنگ کے لیے یہ لفظ ہے عربی کا, جدید عربی کا. اذاعت الجمہوریت المتحدہ العربیہ, یہ جو ریڈیو ہے, دس ریڈیو آف یونائٹڈ عرب ریپبلک, یہ میں سنا کرتا تھا کبھی, شیخ عبد الباسط عبد الصمد کی قرات ہوا کرتی تھی مصر سے, تو وہ اذاعت الجمہوریت المتحدہ العرب, تو یہ جو ہے وہ اذاع اب نشر کرنے کے لیے, اذاعوں میں ہی وہ اس کو نشر کر دیتے ہیں. وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ, اگر وہ اس کو لوٹاتے رسول کی جانب کہ حضور یہ خبر آئی ہے, اس طرح کی اطلاع آئی ہے, وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ, یا جو اور أُولِي الْأَمْرِ ہے, بہرحال اوس کے سردار ہیں, سعد بن عبادہ ہیں, ان تک بات پہنچا دیں, اس خزرج کے سردار, یا اوس کے سردار ہیں سعد بن معاذ, ان تک پہنچا دیں, اگر یہ کرتے, لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ, تو یہ بات ان لوگوں کے علم میں آتی جو اس کا استنباط کر سکتے, نتیجہ نکال سکتے, کتنی بات صحیح ہے, اس کا نتیجہ کیا نکل رہا ہے, ہمیں کیا قدم اٹھانا چاہیے. اور جب انہوں نے وہ خبر ایسے ہی جو ہے پھیلا دی, تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ لوگوں میں سراسیمگی پیدا ہو گئی, ایک فکر پیدا ہو گیا, جسے آپ کہتے ہیں دنیا میں ہو جاتا, سنسنی سی پیدا ہو جاتی ہے. وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ, اور اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تمہارے شاد میں حال نہ ہوتی, لَاتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ إِلَّا قَلِيلًا, تو تم سب کے سب شیطان ہی کی پیروی کرتے سوائے چند کے. فَقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, قتال کے ضمن میں غالباً میرے نزدیک, قرآن مجید کی سخت ترین آیت یہ ہے, لیکن اس میں سختی لفظی نہیں ہے, معنوی ہے. فَقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, تو اے نبی آپ تو جنگ کریں اللہ کی راہ میں, لا تکلف الا نفسک, آپ پر کوئی ذمہ داری نہیں ہے سوائے اپنی ذات کے. وحرض المؤمنین, اہل ایمان کو جتنا بھی آپ اکسا سکے اکسا, اختیار تو نہیں, یعنی اگر کوئی اور نہیں نکلتا اکیلے نکل گئے, جیسے کہ حضرت ابوبکر نے کہا بھی تھا جب کہا گیا کہ مانعین زکات کے معاملے میں نرمی کیجیے, کوئی بھی میرا ساتھ دے گا میں اکیلا جاؤں. یہ عظیمت, تو اے نبی آپ کو تو یہ کام کرنا, آپ کا تو فرد منصبی ہے, آپ کو ہم نے بھیجا اس لیے, هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ, آپ کو تو کرنا ہے. فقاتل فی سبیل اللہ لا تکلف الا نفسک, کوئی اور نہیں جا رہا ہے تو آپ پر ذمہ داری نہیں ہے. حرض المؤمنین, یہ حرض ضاد کے ساتھ ہے, ایک حرص ہے سواد کے ساتھ, ہارا سواد, حرص تما, کسی چیز کی لالچ,
تحریض کے معنی ہو گئے کسی میں کسی شے کی ترغیب پیدا کرنا، لالچ پیدا کرنا، پرسویشن. حرض یہ دور جو آیا ہے یہ ہے جیسے اکسانا، لوگوں کے جذبات کو جوش میں لانا، ایمان کے اندر ان کے جوش پیدا کرنا، یہ ہوگا. یہ حرض حرض سے یہ دور ایک نقطے سے بڑا فرق واقع ہوا ہے. وہ حرض المؤمنین اصلاح یقف با صلی کفر ہوں، ہو سکتا ہے یا امید ہے کہ اللہ تعالیٰ جلد ہی ان کافروں کی قوت کو روک دے، تھام لے ان کی جنگ جو ابھی بڑی ان کی چلت پھرت ہو رہی ہے. ابھی یہ کچھ عرصے کی بات اور ہے، وہ وقت بس آیا چاہتا ہے کہ ان میں دم نہیں رہے گا. اس لیے کہ سن پانچ میں، یوں سمجھیے یہ سن چار میں نازل ہو رہی ہے سورہ نساء، سن پانچ میں سورہ احزاب ہے، اور غزوہ احزاب کے بعد کہہ دیا تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ یہ آخری بار تھی کہ قریش ہم پر ہمراہ آور ہوئے. لن یغزوکم قریش بعد عامہم ھذا ولکنکم تغزونہم، اے مسلمانوں بس قریش کی بس ہو گئی ہے، اب وہ آئندہ کبھی تم پر حملہ آور ہونے کی ہمت نہیں کر سکتے، اب تو تم ان کے اوپر ان کے خلاف اقدام کرو گے. اس لیے چھٹے سال میں اگلے سال آپ نے سفر کیا عمرے کا، ٹریٹی ہو گئی، انا فتحنا لک فتحا مبینا، صلح حدیبیہ، اور اس کے بعد ساتویں سال میں اللہ تعالیٰ نے فتح خیبر عطا فرما دی، اور آٹھویں سال میں مکہ فتح ہو گیا. وہ ایک کے بعد دوسری جو تالے ہیں وہ کھلتے چلے گئے، اور اسی وقت میں پھر سورہ صف نازل ہو گئی تھی کہ اب بوخرا تحبونہا نصر من اللہ و فتح قریب. یہ بھی غزوہ احزاب کے فوراً بعد نازل ہوئی کہ اے نبی بشر المؤمنین، اہل ایمان کو بشارت دے دیجئے کہ وہ سخت دور گزر گیا، اب اللہ کی طرف سے نصرت اور فتح تمہارے قدم چوما چاہتی. اصل نہ ہو یقف اصل نظین کفر، امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کافروں کی قوت کو تھام لے گا، ان کی جنگ کو روک دے گا. واللہ اشد باسن و اشد تنکیلا، اور یقیناً اللہ تعالیٰ بہت سخت ہے جنگ میں بھی، قوت میں بھی، اور سزا دینے میں بھی، اور سختی اور عقوبت میں بھی. اس کے بعد پھر تمدنی چیزیں کچھ آ رہی ہیں، یہ اب پھر مسلمانوں سے خطاب آ رہا ہے. یہ منافقین سے دو باتیں آ چکی، ایک اطاعت رسول جو ان پر شاخ گزرتی تھی، اور ایک قتال فی سبیل اللہ جو ان کے لیے بہت بڑا امتحان بن جاتا تھا. من یشفع شفاعۃ الحسنۃ یکن لہ نصیب منہا، انسانی معاشرے کے اندر سفارش کرنا کسی کے لیے یہ بھی ایک اس کا لازمی سا حصہ ہوتا ہے. کوئی شخص ہے، اس کی کوئی احتیاج ہے، آپ جانتے ہیں کہ نیک آدمی ہے، صحیح آدمی ہے، بیروپیہ نہیں ہے، دوسرے شخص کو جانتے ہیں کہ وہ اس کی مدد کر سکتا ہے، آپ جا کر اس کے لیے کہیں کہ اس کی مدد کی جائے، میں اس کو جانتا ہوں، یہ کوئی پروفیشنل بیگر نہیں ہے. یا اسی طرح کا معاملہ، کوئی مقدمے کا مسئلہ ہے، آپ کے علم میں کچھ حقائق ایسے ہیں کہ جو فائل کے اوپر جو پولیس نے جو بھی کر رکھی ہے کارروائی، وہ دھوکہ دینے والے ہیں، ڈسیونگ ہیں، تو آپ جاتے ہیں کسی کے پاس اور کہتے ہیں کہ یہ بات یوں ہے، تو یہ کوئی بری بات نہیں ہے. اچھائی کے لیے، نیکی کے لیے، بھلائی کے لیے، خیر کے لیے، عدل کے لیے، انصاف کے لیے اگر سفارش کی جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں، بلکہ اس سے اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرمائے گا. من یشفع شفاعۃ حسنۃ، جو کوئی سفارش کرتا ہے اچھی، یکن لہ نصیب منہا، اسے اس میں سے بھی حصہ ملے گا، اس کی نیکی، اس کے اجر و ثواب میں سے اسے حصہ ملے گا. ومن یشفع شفاعۃ سیئۃ یکن لہ کفل منہا، اور کسی نے بری سفارش کی، غلط سفارش کی، جھوٹی کی، حقائق کو توڑا مروڑا، تو پھر اس کے جرم کے اندر جو جس کے لیے وہ سب کچھ کر رہا ہے وہ بھی شریک ہو گیا، اس کا برابر کا حصہ دار ہو گیا. واللہ وکان اللہ علی کل شیء مقیتا، اور یقیناً اللہ تعالیٰ ہر شے پر قوت رکھنے والا ہے. ایک اور بات، معاشرے کے اندر گریٹنگز کا معاملہ ہوتا ہے، جب ملیں تو آپس میں کس طریقے سے کوئی سلام کریں، یا کیا گڈ مارننگ کہیں، کیا کہیں، صباح الخیر اور مساء الخیر کہیں، کیا کہیں، اس کا بھی اس وقت اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اس کا قاعدہ کیا ہے. وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا، جب تمہیں کوئی دعا دی جائے، اصل میں عربوں کے ہاں چونکہ یہ رواج تھا، حیاک اللہ حیاک اللہ حیاک اللہ، اللہ جو ہمارے ہاں سرائے کے علاقے میں حیاتی ہوئے، تمہاری عمر بڑھے، اللہ تعالیٰ عمر زیادہ کرے، تو یہ وہ انداز ان کا تھا کہ حیاک اللہ. تو اسی سے جو بھی گریٹنگز ہیں ان کے لیے لفظ تحیا بن گیا ہے. اذا ہوئی تم بھی تحیا، جب تمہیں کوئی دعا دی جائے تو پھر تم بھی دعا دو، احسن منہا، اس سے بہتر، السلام علیکم کے جواب میں السلام علیکم و رحمۃ اللہ اضافہ کر کے دیجیے، لوٹائیے. اور دعا کم سے کم اتنی تو کرو کہ برابر جو ہے وہ بات اس کو لوٹا دو.
ان اللہ تعالی علی کل شیء حسیبا، یقینا اللہ تعالی ہر چیز کا حساب کرنے والا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی جو ہیں ان کی بھی اہمیت ہے، آداب ہے انسانی زندگی کے اندر، اور معاشرتی زندگی میں حسن پیدا ہوتا ہے، اس سے آپس کی محبت پیدا ہوتی ہے. اللہ لا الہ الا ہو، اللہ وہ ہے کہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں. لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِيهِ، وہ لازمًا جمع کرے گا تمہیں قیامت کے دن جس میں کوئی شک نہیں. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا، اور اللہ سے بڑھ کر اپنی بات میں سچا کون ہوگا. اب یہ منافقین سے پھر اگلی بات شروع ہو رہی ہے، اور یہ ہے تیسری بات، ہجرت. وہ لوگ کہ جو قدرت رکھنے کے باوجود، مقدرت رکھنے کے باوجود ہجرت نہیں کر رہے تھے، یعنی ایک تو وہ ہے جو بیمار ہیں، بوڑھے ہیں، راستہ نہیں چل سکتے، راستہ انہیں آتا نہیں ہے، عورتیں ہیں، ان کا معاملہ تو پہلے آ چکا، ان کے لیے تو تمہیں قتال کرنا چاہیے تاکہ انہیں چھڑا ہوا سے. ایک وہ ہے جو کہ اپنے ان کافر قبیلوں کے اندر، اپنی ان بستیوں کے اندر آرام سے رہ رہے ہیں، اور وہ ہجرت نہیں کر رہے جبکہ ہجرت اب فرض کر دی گئی تھی. اور ہجرت فرض کیوں کر دی گئی تھی یہ بھی سمجھ لیجیے، اس لیے کہ جب حضور کی دعوت اور تحریک جو ہے وہ اس مرحلے میں آ گئی کہ اب قتال چاہیے، تو اب ظاہر بات ہے کہ جو آفینسو لینا ہے باطل کے خلاف، جو اقدام کرنا ہے، تو جتنی بھی اویلیبل طاقت ہے اسے ایک مرکز پہ آنا ضروری ہے. اگر منتشر پڑے گی طاقت ساری، تو پھر یہ ہے کہ وہ آپ کی کامیابی کا امکان کم ہے. اب تو جتنی بھی آپ کو مین پاور اللہ نے فراہم کی ہے اب تک، اس سب کو بلاؤ ایک مرکز پہ ہو، تاکہ پوری قوت کے ساتھ ایک جگہ سے فیصلہ کن اقدام کیا جا سکے. یہ اس کی حکمت ہے. تو جو ہجرت ہوئی تھی پہلے مکی دور میں، جو حبشہ کی تھی، وہ آپشنل تھی، وہ تو صرف اجازت تھی ہجرت کی، اس کا حکم نہیں تھا. ہجرت مدینہ کا حکم تھا. اب جو لوگ ہجرت نہیں کر رہے ان کا ذکر ہے، ان منافقوں کا، کہ جو اس بنا پر منافق قرار پائے کہ وہ ہجرت نہیں کر رہے. فما لکم فی المنافقین فئتین، اور تمہیں کیا ہو گیا ہے ایسے منافقوں کے بارے میں، یہ بات آگے واضح ہو جائے گی کہ کن منافقین کا تذکرہ ہے یہ. تم دو گروہوں میں تقسیم ہو گئے ہو، یعنی کچھ لوگ ان کی حمایت کرتے، نہیں بھائی ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، ان کے ساتھ کوئی نرمی ہونی چاہیے، آخر ایمان تو لائے تھے نا، اب نہیں ہجرت کر سکے. اور کچھ لوگ جو ہے وہ اللہ کے حکم کے معاملے میں سختی سے عمل کرنا چاہتے ہیں. تو اے مسلمانوں، تمہیں کیا ہو گیا ان کے بارے میں دو گروہوں میں کیوں تقسیم ہو گئے؟ واللہ ارکسہم بما کسبوا، اللہ نے تو ان کے کرتوتوں کے سبب ان کو الٹ دیا، یعنی ان کا ہجرت نہ کرنا در حقیقت ثبوت ہے اس بات کا کہ ایمان سلب ہو گیا ان کا. ہاں تو مجبوری ہوتی ہوئی ہوتی تو بات اور تھی. اتریدون ان تهدوا من اضل الله، کیا تم چاہتے ہو کہ ان کو ہدایت دے دو جن کی کہ گمراہی پر اللہ کی طرف سے مہر تصدیق ثبت ہو چکی ہے. وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا، اور جس کی گمراہی پر اللہ کی طرف سے آخری مہر تصدیق ثبت ہو چکی ہو، پھر تم اس کے لیے کوئی راستہ نہ پاؤ گے. وَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ كَمَا كَفَرُوا، یہ لوگ جو ان کے بارے میں نرمی کی باتیں کر رہے ہیں، بڑی چکنی چپڑی باتیں، یہ چاہتے ہیں کہ جیسے انہوں نے کفر کیا تم بھی کرو. فتکونون سوان، تاکہ تم برابر ہو جاؤ. بلی کی دم کٹ گئی، وہ چاہتی ہے سب بلیوں کی دمیں کٹ جائیں. فلا تتخذوا منهم اولیاء، تو اب ان کو اپنا دوست مت سمجھو، اپنا بمایتی مت جانو. حتی یہاجروا فی سبیل اللہ، جب تک کہ وہ ہجرت نہ کرے اللہ کی راہ میں. یہ گویا کہ اب لٹمس ٹیسٹ ہے ان کے ایمان کا، ہجرت نہیں کرتے تو گویا کہ مومن نہیں ہے، منافق. وان تولوا، اور اگر وہ پیٹ موڑ لیں، ہجرت نہ کرے، فخذوہم، پکڑو انہیں، وقتلوہم، قتل کرو انہیں، ہے سو وجہ تم جا پاؤ، یعنی پھر وہ کافروں کے حکم میں ہے چاہے وہ کلمہ پڑھتے ہوں. لیکن اگر ہجرت نہیں کر رہے ہیں، جو ہجرت فرض کر دی گئی ہے ان پر، اگر وہ نہیں کر رہے ہیں تو گویا کہ وہ کافروں کے حکم میں، اسی کے حکم میں، انہیں پکڑو قتل کرو جا پاؤ. ولا تتخذوا منهم ولیا ولا نصیرا، ان میں سے کسی کو بھی اپنا ولی اور مددگار مت بناؤ. الا الذين يصلون الى قوم، اب اس میں استثناء ہے، ایک ایسے قبیلے میں اس قسم کے منافق مسلمان موجود ہیں کہ جن سے آپ کی صلح ہے، قبیلے کی صلح ہے، تو ظاہر بات ہے کہ اس صلح کو وہ صلح ان کو بھی کور کر رہی ہے جو اس میں ہے منافق. الا الذين يصلون الى قوم بينكم وبينهم ميثاق، سوائے ان کے کہ جن کا تعلق ہو ایک ایسی قوم سے، ایسے قبیلے سے، کہ جن کے اور تمہارے درمیان کوئی معاہدہ ہے. اور یا دوسری شکل کیا ہے، اور جاؤں کم حسرت صدور ہوں، یا ایسے لوگ بھی ہوتے تھے جو آئے تمہارے پاس اور ان کے دل جو ہیں بڑے تھوڑے ہو گئے ہیں، تنگ ہو گئے ہیں. ان یقاتلوا کم اور یقاتلوا قوم ہوں، ان میں اتنی جرت نہیں رہی ہے کہ وہ آپ کے ساتھ ہو کر اپنی قوم کے خلاف لڑے، یا اپنی قوم کے ساتھ ہو کر آپ کے خلاف لڑے. مسلمان
اب چونکہ انسانی معاشرے میں ہر سطح کے لوگ ہوتے ہیں اور ہر حال میں رہے ہیں، ہر دور میں رہیں گے، تو یہ گویا کہ تو مینول آف ریولوشن ہے، ریولوشنری اسٹرگل کے اندر اس طرح کی سچویشن آئیں گی، ہر قسم کے انسان ہوں گے. کچھ ایسے کمزور لوگ تھے وہ کہتے تھے بھائی ہمارے لیے لڑنا بڑنا مشکل نہیں ہے، نہ مشکل ہے، نہ تو ہم اپنی قوم کے ساتھ ہو کر مسلمانوں سے لڑیں گے، نہ مسلمانوں کے ساتھ ہو کر اپنی قوم سے لڑیں گے. ان کے بارے میں بھی کہا کہ ان کو بھی دفع کرو، ان کو بھی قتل نہ کرو، ان کو بھی چھوڑ دو، ان کی بھی جاں بخشی کرو. تو دو استثناء آ رہے ہیں، ایک تو استثناء کن سے ہے کہ جن کے ساتھ، جن کے قبیلے کے ساتھ تمہارا معاہدہ ہے اس کے منافقین کے اوپر وہ حکم نہیں آئے گا خذوہم واقتلوہم حیث ثقفتموہم کہ انہیں پکڑو اور قتل کرو جہاں پاؤ. دوسرے وہ ہیں جو یہ کہہ دیں کہ حضور ہمیں بس یہ قبول کر لیجئے، ہم نہ آپ کے ساتھ ہو کر اپنے قوم سے لڑ سکتے ہیں، یہ ہمت ہمارے اندر نہیں ہے، نہ یہ ہے کہ ہم وعدہ کرتے ہیں کہ آپ کے خلاف اپنی قوم کی کبھی مدد کریں گے. تو فرمایا ولو شاء اللہ، اگر اللہ چاہتا لسلطکم علیکم فلقاتلوکم، یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ اللہ انہیں تمہارے خلاف مسلط کر دیتا اور وہ تمہارے خلاف قتال کرتے. فَإِنَّكُمْ فَلَمْ يُقَاتِلُوكُمْ، اب اگر انہوں نے تمہیں چھوڑ دیا اور تم سے جنگ نہیں کر رہے ہیں، وَأَلْقَوْا إِلَيْكُمُ السَّلَامَ، اور تمہاری طرف وہ صلح پیش کر رہے ہیں، فَمَا جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ عَلَيْهِمْ سَبِيلًا، تو ایسے لوگوں کے خلاف اقدام کرنے کی اللہ نے تمہیں اجازت نہیں دی ہے. تو سمجھتے جائیے اس بات کو کہ جو منافق ہے ان میں سے عام قاعدہ یہ ہے کہ اب جو بھی اقدام ان کے خلاف ہوگا انہیں پکڑو اور قتل کرو، وہ کافروں کے حکم میں ہے اگر وہ ہجرت نہیں کر رہے. اللہ یہ نمبر ایک کہ ان کے قبیلے سے تمہارا معاہدہ ہے تو وہ کور کر جائے گا ان کو. دوسرا یہ کہ وہ آ کر اگر یہ کہہ دے کہ ہم نیوٹرل ہو جاتے ہیں بالکل، تب بھی انہیں چھوڑ دو. تیسرا ایک اور کیا، ستجدون آخرین، تم پاؤ گے ایک اور قسم کے لوگوں کو، یریدون یامنوں کو وہ یامنو قومہم، وہ بھی کہتے تو یہ چاہتے ہیں کہ تم سے بھی امن میں رہے اپنی قوم سے بھی امن میں رہے، اس میں نہیں آنا چاہتے جھگڑے میں. کلما رندو الفتنہ تو ان کی صوفیہ، لیکن جب کہیں کوئی آزمائش کا وقت آتا ہے تو وہ اس کے اندر اونھے ہو جاتے ہیں، جب دیکھتے ہیں کہ ہماری قوم کا پلڑا بھاری ہے تو مسلمانوں کے ساتھ جو ہے وہ جنگ کرنے کے لیے بھی تیار ہو جاتے ہیں کہ اب تو فتح ہماری ہونے والی ہے، تمہاری غنیمت میں سے ہمیں بھی حصہ مل جائے گا. فَإِن لَمْ يَعْتَزِلُوكُمْ، تو ایسے لوگ اگر تم سے علیحدہ نہیں رہتے، باز نہیں رہتے تمہارے خلاف لڑنے سے، وَيُلْقُوا إِلَيْكُمُ السَّلَمَ، اور اگر تمہارے سامنے صلح پیش نہیں کرتے، وَيَكُفُّوا أَيْدِيَهُمْ، اور اپنے ہاتھ نہیں روکتے، فَخُذُوهُمْ، تو پکڑو انہیں، وَاقْتُلُوهُمْ، اور قتل کرو انہیں، حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ، جہاں بھی کہیں پاؤ. یعنی اگر غداری انہوں نے کہی ہے، ایک وعدہ کیا تھا اس کے خلاف کیا ہے، تو پھر یہ وہ جو امان تھی وہ ختم ہو گئی. اولائکم واولائکم جعلنا لکم علیہم سلطانا مبینا، ایسے لوگوں کے خلاف ہم نے تمہیں سند اور قوت عطا کر دی ہے کہ تم اس کے خلاف کھلا اقدام کر سکتے ہو. اب ایک اور معاشرتی مسئلہ آ رہا ہے، کیونکہ یہ جو اب چل رہی تھی یوں سمجھیے نا کہ پورے عرب کے اندر اب تو بھٹی دہک گئی ہے، جنگیں ہو رہی ہیں، جگہ جگہ ہو رہی ہیں، مارکے ہو رہے ہیں. ہمارے پاس تاریخ میں جو لکھے آئے ہیں سیرت میں تو بڑے بڑے مارکے ہیں جن میں کہ حضور شریک رہے، لیکن یہ کہ یہ تو ایک چوبیسی سی جنگ تھی جو چل رہی تھی مسلمان، اس سے آپ کو اندازہ ہو رہا ہے ان آیات سے کہ اصل سچویشن جو ہے وہاں کی سوشل سچویشن اور ٹرائبل جو ان کا معاشرہ تھا اس میں کیا کیا پرابلمس تھے. اب اس میں یہ ہے کہ فرض کیجئے کسی شخص نے کسی مسلمان کو مار دیا، لیکن یہ اس نے کہا کہ میں نے تو مارا نہیں، میرے اتفاق سے میں نے تو تیر چلایا تھا کسی جانور پر، کسی ہرن پر لگ گیا، اس کو ہو سکتا ہے، یہ ممکن ہے. تو اب کسی مسلمان کا مسلمان کو قتل کرنا دو طرح کا ہے، قتل خطا اور قتل عمد، اس کا کیا حکم ہے؟ ما کان للمؤمن ان یقتل مؤمنا الا خطا، کسی مومن کے لیے یہ روا نہیں ہے کہ مومن کو قتل کرے مگر خطا کے طور پر. نشانہ چوک گیا، کسی کو جان لگا، اب گاڑی ہے ایکسیڈنٹ ہو گیا، آپ چلا رہے تھے کوئی اس کے نیچے آ گیا مر گیا، آپ تو اسے مارنا نہیں چاہتے تھے. چنانچہ سعودی عرب میں یہ بھی اسی مد کے تحت یہ فیصلے ہوتے ہیں اس کے ایکسیڈنٹس کے، اس قانون قتل خطا کے تحت وہ قانون کیا ہے. ومن قتل مومنا خطا، اور جو شخص کسی مومن کو قتل کر دے قتل خطا غلطی سے، فتحریر رقبت مومنۃ، تو ایک مسلمان غلام کی گردن کا آزاد کرانا، ودیت مسلمت الاہلہ، اور دیت خون بہا اس مقتول کا اس کے گھر والوں کو ادا کرنا لازم ہے، الا ان یصدقوا، الا یہ کہ وہ معاف کر دیں، خون بہا دینا ہوگا. یعنی قتل خطا کے بدلے میں آپ قتل نہیں کریں گے،
قتل عمد کی جگہ میں قتل ہے، لیکن یہ کہ قتل خطا میں قتل نہیں ہوگا. قتل کی جگہ کیا ہوگا؟ ایک تو خوبہ، اور نمبر دو یہ کہ یہ جو گناہ ہو گیا تم سے سرزد، اس کے لیے گناہ کے اثر کو ختم کرنے کے لیے اللہ نے ایک حق اپنا رکھ دیا کہ ایک غلام کو آزاد کرو. فَإِن كَانَ مِن قَوْمٍ عَدُوٍّ لَكُمْ، اور اگر وہ مسلمان تھا ایک ایسے قبیلے سے جو تمہارا دشمن قبیلہ ہے، تھا مسلمان اور تمہارے ہاتھوں مارا گیا ہے غلطی سے، وَهُوَ مُؤْمِنٌ، تھا وہ خود مومن، فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ، تو پھر صرف ایک مسلمان آزاد کا ایک گردن چھڑا دینا کافی ہوگا. کیونکہ کافر قبیلے کا آدمی تھا، اب اس کو اگر دیت دی جائے گی تو کافر کو پہنچ گئی، وہ تو اس کے گھر والے کافر ہیں، دیت یہاں معاف ہو گئی، لیکن یہ ہے کہ اس کو جو ایک غلام کو آزاد کرنا جو اللہ کا حق تھا وہ برقرار رہے گا. وَإِن كَانَ مِن قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ، اور اگر وہ ہو ایسے قوم سے، ایسے قبیلے سے کہ تمہارے اور اس کے درمیان، اس کے قبیلے کے درمیان معاہدہ ہے، فدیت مسلمت، تو پھر وہی حکم آ جائے گا کہ دیت بھی دینی پڑے گی، حوالے کرنی ہوگی، لا اہل ہی، اس کے گھر والوں کی طرف، اس کے وارثوں کو، و تحریر رقبت مومنہ، اور ایک مومن کی گردن، ایک مومن جو ہے کہ جو مومن غلام ہو اس کا آزاد کرنا بھی ہوگا. فمن لم یجد، تو جو یہ نہ پائے، یعنی یہ جو دو حق ہو گئے، ایک ہے دیت، وہ تو مقتول کے جو ورثہ ہے ان کا، اس میں تو معافی نہیں ہو سکتی، البتہ اللہ نے جو رکھا ہوا ہے کہ ایک مومن غلام کو آزاد کیا جائے، اگر کسی کے اندر اتنی مقدرت نہیں ہے تو اللہ نے نرمی کر دی اپنے حق میں. فمن لم یجد فصیام شہرین متتابعین، جس کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ کوئی مسلمان غلام کو خریدے اور آزاد کرے، تو وہ دو مہینے کے پے بپے متواتر روزے رکھے، توبتم من اللہ، یہ اللہ کی طرف سے اس کے جرم کا کفارہ بن جائے گا، اس کے توبہ کے قبول کا ذریعہ بن جائے گا. وکان اللہ علیما حکیما، اور یقیناً اللہ تو علیم اور حکیم ہے. اب آ رہا قتل عمد، ومن یقتل مومنا متعمدا، اور جو کوئی قتل کرے گا کسی مومن کو جان بوجھ کر قتل عمد، فجزاؤہ جہنم خالدا فیہا، اس کا بدلہ تو جہنم ہے جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہے گا. وغضب اللہ علیہ، اور اللہ تعالیٰ کا غضب اس پر ہوگا. ولعنہ، اور اللہ نے اس پر لعنت فرمائی. وعد لہ عذابا عظیما، اور اس کے لیے بہت بڑا عذاب تیار کیا ہے. شروع میں آیا تھا کہ دو چیزیں ہیں، حرمت جان، حرمت مال، معاشرے کی بنیاد اس پر قائم ہے، لہذا یہ کہ ایک مسلمان کا قتل کر دینا بھی اللہ کے ہاں کتنا بڑا ہے. آگے چل کر سورہ مائدہ میں اس سے بھی آگے آ گیا، فکانما قتل الناس جمیعا، کسی ایک انسان کو ناحق قتل کر دینا بھی ایسے ہے جیسے کہ پوری نوع انسانی کو قتل کر دیا، اس لیے کہ تمدن کی جڑ کاٹ دی. اور اس سے اندازہ کیجئے ہمارے ہاں کتنا کچھ ایمان و اسلام ہے، یہ جان انسانی جو ہے کتنی سستی ہو چکی ہے، اور قتل عمد جس طریقے سے ہو رہا ہے، مچھر کی جان اور انسان کی جان ایک جیسی ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل اللہ فتبینوا ولا تقولوا لمن القى الیکم السلام لست مؤمنا. اب اس آیت کو بھی آپ سمجھیں گے اسی پس منظر میں کہ یہ چوبکھی جنگ چل رہی ہے، ہر جگہ ہو رہا ہے معاملہ، تو اس میں فرض کیجئے کہ کہیں کوئی مقابلہ ہوا، آپ نے سمجھا کہ یہ کافر آ رہا ہے، جب آپ اس کے قریب آئے اسے مارنے لگے، قتل کرنے لگے، اس نے کلمہ پڑھ دیا، میں تو مسلمان ہوں، اب کیا کریں گے، اس کا حکم دیا جا رہا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل اللہ، اے اہل ایمان جب تم اللہ کی راہ میں نکلو، فتبینوا، تو تحقیق کر لیا کرو. وَأَتَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السَّلَامَ، اور جو شخص بھی تمہارے سامنے اسلام پیش کرے یا سلام پیش کرے، اس کو یہ مت کہو کہ لستا مومنا، کہ تم مومن نہیں ہو، تمہیں کیا معلوم، ایمان کا تعلق دل سے، دنیا کا سارا معاملہ اس کے اسلام پر ہوگا. اگر وہ کلمہ شہادت پڑھ رہا ہے، اپنے اسلام کا اظہار کر رہا ہے، یو ہیو ٹو ٹیک ہم آن ہز ورڈز. تو یہ معاملہ ہو گیا تھا حضرت اسامہ کے ساتھ. حضرت اسامہ کا جنگ میں ایک کافر سے دو بدو مقابلہ ہوا، جب وہ کافر بالکل زیر ہو گیا کہ اب اس کو معلوم ہوا کہ میرے لیے بچت کا کوئی راستہ نہیں ہے، اس نے کلمہ پڑھ دیا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. حضرت اسامہ نے وہی سمجھا جو کوئی بھی شخص سمجھتا کہ اس نے جان بچانے کے لیے ہیلا کیا ہے، بہانہ کیا ہے، اپنی تلوار نہیں روکی، قتل کر دیا، لیکن دل میں خلش رہی. پھر آپ کے خود انہوں نے کہا یا حضور تک اطلاع پہنچی تو حضور ناراض ہوئے، اے اسامہ کیا کرو گے اس دن، کیا جواب دو گے جب وہ کلمہ شہادت تمہارے خلاف مدعی ہو کر آئے گا کہ میرے ہوتے ہوئے تلوار چلی اس کی. جب انہوں نے کہا کہ وہ تو جان بچانے کے لیے اس نے کیا، ہم نے بولا حلا شفق پکلبہ،
تو تم نے اس کا دل چیر کر کے نہیں دیکھ لیا کہ اس کے اندر ایمان ہے کہ نہیں ہے، اس قدر غصے کا غضب کا انداز ہے. وہی بات کہی جا رہی ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل اللہ فتبینوا ولا تقولوا لمن القى الیکم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحیات الدنیا. دیکھو تم دنیا کا سامان چاہتے ہو کہ اس کے پاس کوئی مال ہے ہمیں سے کافر قرار دیں قتل کریں، مال غنیمت لے لیں گے. فعند اللہ مغانم کثیرہ، دل تھوڑا نہ کرو، اللہ کے ہاں بڑی غنیمتیں تمہارے لیے ہیں، تمہارے لیے بڑی بڑی مملکتوں کی غنیمتیں آنے والی ہیں ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کا، اور اس کے اوپر اتنی حدود اللہ جو ہے اس سے آزادی نہ برتو. کذالک کنتم من قبل، دیکھو تم خود بھی تو پہلے ایسے ہی تھے، آخر ایک دور تم پر بھی تو گزرا ہے، تم سب بھی تو نو مسلم ہی ہو، ایک وقت میں تو تم میں سے ہر شخص کافر تھا نا، مشرک تھا. کذالک کنتم من قبل، تو اتنی سمجھ لینا اللہ نے آپ کو توفیق دے دی، اللہ نے کلمہ شہادت آپ کو عطا کر دیا، رسول کی دعوت و تبلیغ سے بہرہ مند ہونے کی توفیق دے دی، اللہ کا انعام مانو. لیکن یہ کہ اس طریقے سے لوگوں کے اس معاملے میں اتنی سخت روش اختیار نہ کرو. فمن اللہ علیکم، تو اللہ تعالیٰ نے تم پر بڑا احسان فرمایا ہے. فتبینوا، تو دیکھو تحقیق کر لیا کرو. ان اللہ کان بما تعملون خبیرا، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله باموالهم وانفسهم. اس آیہ مبارکہ میں جہاد کا لفظ بمعنی قتال ہے. جہاں تک جہاد کا تعلق ہے وہ تو مومن ہر وقت کر رہا ہے، دعوت و تبلیغ بھی جہاد ہے، اپنے نفس کے خلاف بھی جہاد ہے. المجاهد من جاهد نفسه، بلکہ پوچھا گیا ای الجهاد افضل یا رسول اللہ، آپ نے فرمایا تو جاهد نفسك في طاعت الله، اپنے نفس کے خلاف جہاد کرو اسے اللہ کا مطیع بناؤ، یہ بھی جہاد ہے. تو جہاد کے بہت سے گوشے ہیں، لیکن قتال آخری منزل قتال ہے، اور یہ بھی ان تین جوڑوں میں سے ہے کہ جو ایک دوسرے کی جگہ پر الفاظ آ جاتے ہیں، مومن و مسلم، نبی اور رسول، جہاد اور قتال. لا يستوي القاعدون من المؤمنين، برابر نہیں ہے اہل ایمان میں سے بیٹھ رہنے والے، یعنی جو کہ قتال فی سبیل اللہ کے لیے نہیں نکلتے. غیر اولی الضرر، جبکہ ان کو کوئی عذر نہیں ہے، اگر کوئی اندھا ہے اور وہ نہیں نکل رہا کوئی حرج نہیں، کوئی لنگڑا ہے چل نہیں سکتا ہے وہ نہیں نکلتا کوئی حرج نہیں، یہ بعد میں آ جائے گا. لیکن جن کو کوئی ایسا عذر نہیں ہے پھر وہ بیٹھے رہے، اور یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ نفیر عام پہلی مرتبہ ہوئی ہے صرف غزوہ تبوک میں سن 9 ہجری میں جا کر، اس سے پہلے پرسویشن تھی، نکلو اللہ کے راہ، نکلو اللہ کے راہ، نکلو اللہ کے راہ، لازم ہر ایک کے لیے نہیں تھا، قتال فی سبیل اللہ آپشنل تھا، لہذا اس کے اوپر کسی سے نکیر بھی نہیں ہوتی تھی، نہیں گیا کوئی نہیں گیا ٹھیک ہے. لیکن پھر یہ کہ جو غزوہ تبوک میں نہیں گئے ان سے ایکسپلینیشن کال کی گئی، ان کو سزائیں بھی دی گئی وغیرہ وغیرہ. تو اب چونکہ آپشنل تھا لہذا وہاں پر یہ تو نہیں کہا جا سکتا تھا کہ اب ان کو پکڑو اور ان کو سزا دو، لیکن یہ بتایا جا رہا ہے. اس لیے ہر نبی المومنین کا لفظ آیا تھا کہ آپ پوری طرح اکسائیے ان کو، آبادہ کیجیے، لیکن ظاہر بات ہے کہ یہ اس میں ابھی آپشن ہے. لیکن برابر نہیں ہے وہ لوگ جو بیٹھ رہے ہیں اور جنہیں کوئی عذر نہیں، والمجاہدون فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم، اور وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے قتال کے لیے نکلے ہیں اپنی جانوں اور مال کے ساتھ. فضل اللہ المجاہدین باموالہم وانفسہم علی القاعدین درجہ، اللہ نے فضیلت دی ہے مجاہدین کو جو اپنے مال اور جان سے جہاد کرنے والے ہیں، بیٹھ رہنے والوں پر ایک بہت بڑا درجہ. درجہ تن یہ جو تنکیر آئی ہے برائے تفصیل ہے، بہت بڑا درجہ. وَكُلَّ وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اور چونکہ یہ فرض نہیں، نفیر عام نہیں، لہذا فرمایا گیا سب کے لیے اللہ کی طرف سے اچھا وعدہ ہے. جو نہیں نکلا چونکہ ابھی وہ فرض ہے نہیں، لازم کیا نہیں گیا ہے، تو ان کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اگر انہوں نے اتنی ہمت نہیں کی ہے، وہ کم تر مقام پر کانے ہو گئے تو ٹھیک ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے اوپر کوئی گرفت نہیں ہوگی. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى وَفَضَّلَ اللَّهُ الْمُجَاهِدِينَ عَلَى الْقَاعِدِينَ أَجْرًا عَظِيمًا، لیکن فضیلت دی ہے اللہ تعالیٰ نے مجاہدین کو، بیٹھ رہنے والوں پر اجر عظیم. درجات منہ ومغفرت ورحمہ، یہ درجات ہو گئے اللہ کی طرف سے اور اس کی طرف سے مغفرت اور رحمت. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا، اور یقیناً اللہ تعالیٰ غفور اور رحیم ہے. إِنَّ الَّذِينَ تَوَفَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ ظَالِمِي أَنفُسِهِمْ، اب یہ آ گئے وہ لوگ کہ جو عذر کے بغیر وہ ہجرت نہیں کر رہے تھے، اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے اپنی قوم میں یا مکے میں. ان الذین توفاهم الملائکۃ ظالمی انفسہم، یقیناً وہ لوگ کہ جو وفات دیں گے انہیں فرشتے، اس حال میں کہ وہ اپنی جانوں پر ظلم کر رہے تھے،
یعنی ہجرت نہیں کی تھی انہوں نے، رسول کے حکم کی اطاعت نہیں کی تھی، آخر موت تو آنی ہے، تو جب فرشتے ان کی روح قبض کرتے ہیں، قالوا فیما کنتم، تو وہ ان سے کہتے ہیں یا کہیں گے، یا آپ کس حال میں تھے، آپ نے ایمان کا دعویٰ کیا، محمد رسول اللہ نے ہجرت کا حکم دیا، کیا ہوا آپ کو، کیوں آپ تہجرت نہیں کی؟ قالوا کنا مستضعفین فی الارض، وہ کہیں گے ہمیں دبا لیا تھا لوگوں نے، ہم مجبور ہو گئے تھے، کیا کریں، ہم معذور تھے. قالوا الم تکن ارض اللہ واسعة، وہ فرشتے کہیں گے کیا اللہ کی زمین واسع نہیں ہے، وسیع نہیں ہے، کھلی نہیں ہے، کشادہ نہیں ہے، فتحاجروا فیہا، کہ تم اس پہ ہجرت کر دے. فاولئک ماواہم جہنم، تو یہ وہ لوگ ہیں جن کا ٹھکانہ جہنم ہے، وساعت مصیرا، اور وہ بہت بری جگہ ہے ٹھہرنے کی. الا المستضعفین من الرجال، ہاں ایسے لوگ جو واقعتاً جن کو اب چینز پہنا دی گئی ہو، زنجیروں میں جکڑ کر جن کو کہ گھروں میں رکھا گیا، ان کا معاملہ ہو رہا ہے کہ جنہیں دبا دیا گیا ہو. مستضعفین من الرجال والنساء، اور عورتیں، ان کے لیے تنہا سفر کرنا، ایسے بھی عورتیں تھی جن تنہا ہجرت کی ہیں، لیکن ہر ایک کے لیے تو نہیں. والولدان، اور بچے، لا یستطیعون حیلۃ، کہ نہ ان کے پاس کوئی تدبیر ہے، ولا یہتدون سبیلا، نہ وہ راستہ جانتے ہیں. فاولئک عسی اللہ ان یعفو عنہم، تو یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرمائے گا. اگر عذر تھا، مجبوری تھی، نہیں جا سکتے تھے، بچے ہیں، عورتیں، ان کے لیے کہا گیا تھا کہ ان کے لیے قتال فی سبیل اللہ کرو، انہیں جا کے چھڑاؤ. لیکن جو لوگ بغیر عذر کے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ منافق ہیں، کٹر، ان سے تمہارا کوئی تعلق نہیں جب تک کہ وہ ہجرت نہ کریں، بلکہ وہ قتال کے معاملے میں بالکل کفار کے برابر ہیں. الا المستضعفین من الرجال والنساء والولدان لا یستطیعون حیلۃ ولا یهتدون سبیلا فاولئک عسی اللہ ان یعفو عنہم وکان اللہ عفوا غفورا، اور اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور معاف فرمانے والا ہے. وَمَن يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور جو کوئی ہجرت کرے گا اللہ کی راہ میں، یجد فی الارض مراغماً کثیراً وسعا، وہ زمین میں پائے گا کشادگی بہت بڑی اور وسعت. ان ارضی واسعۃً فإیّایا فاعبدون، سورہ عنکبوت میں آپ پڑھیں گے، میری زمین بڑی کشادہ ہے، اگر یہاں اللہ کی بندگی نہیں کر سکتے تو کہیں اور چلے جاؤ. وَمَن يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعَةً وَمَن يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی سمجھ لو، جو شخص اپنے گھر سے نکل کھڑا ہوا ہجرت کے لیے، إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اللہ اور اس کے رسول کی طرف، دولت کے لیے نہیں. یہ حدیث سے نبوی جو ہے کہ ایک شخص وہ ہے جو ہجرت کرتا ہے کسی عورت سے نکاح کے لیے، ایک شخص وہ ہے جو دولت کے لیے کرتا ہے، وہ نہیں. فَهِجْرَتُهُمْ إِلَى مَا هَاجَرَ إِلَيْهِ، اس کی ہجرت ان پہ شمار ہوگی. جس نے اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہجرت کی خلوص نیت کے ساتھ، گھر سے نکل کھڑا ہوا، ثم یدرک الموت، پھر اسے موت نے آ لیا، وہ نہیں پہنچ سکا مدینہ منورہ، حضور کے قدموں تک رسائی نہیں ہو سکی، وہ مصطفیٰ برسا کی اشراق دی ہماؤس اس تک نہیں ہو سکا، فقد وقع اجرہ علی اللہ، تو اس کا اجر اللہ کے ذمے ثابت ہو گیا. یعنی وہ نیت کر کے نکل آیا خلوص نیت کے ساتھ، اللہ اور اس کے رسول کے حکم سمجھ کر وہ نکل آیا ہے، دار الہجرت تک نہیں پہنچ پایا، درمیانی میں کہیں اس کی موت واقع ہو گئی، فقد وقع اجرہ علی اللہ، اللہ کے ذمے اس کا اجر جو ہے وہ اللہ کے ذمے ثابت ہے. وکان اللہ غفور رحیما، اور یقینا اللہ تعالی غفور ہے، بخشنے والا اور رحیم ہے، رحم فرمانے والا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ، صدق اللہ العظیم. اب یہ پھر کچھ شریعت کے احکام آ رہے ہیں، گویا کہ خطاب کا رخ پھر اب مسلمانوں کی طرف، اہل ایمان کی طرف. شریعت کے احکام، عبادات سے متعلق تفاصیل. اور اے مسلمانوں، جب تم زمین میں سفر کرو تو کوئی حرج نہیں ہے تم پر، کوئی گناہ نہیں ہے کہ تم کچھ کم کر لیا کرو نماز میں. ان خفتم ان یفتنکم الذین کفروا، اگر تمہیں اندیشہ ہو کہ تم کو نقصان پہنچائیں گے کافر. ان الکافرین کانوا لکم عدوا مبینا، یقیناً یہ کافر تمہارے کھلے دشمن ہیں. یہ ہے قصر صلات، لیکن صلات الخوف کی حالت میں، جنگ کی حالت میں قصر کا حکم. اور اس میں بھی خاص طور پر جو صورت حال تھی کہ جب حضور کے ساتھ ہوتے تھے، تو اب اگر شکل یہ ہوتی
کہ آدھا آدھا لشکر علیحدہ علیحدہ نماز پڑھے اور پھر حضور ایک کے ساتھ نماز پڑھیں تو دوسروں کو محرومی کا احساس ہوتا. لہذا آپ دیکھیے کہ ایک بہت عمدہ تدبیر بتائی گئی. فَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ, تو اے نبی جب آپ بھی ان کے اندر موجود ہوں, فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ, اور آپ نے ان کے لیے نماز کھڑی کر دی ہو, فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ, تو ان میں سے ایک گروہ کو تو کھڑے ہونا چاہیے آپ کے ساتھ, وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ, اور جو دوسرے ہیں وہ اپنا اسلحہ لے کر چاق و چوبند رہیں. فَإِذَا سَجَدُوا فَلْيَكُونُوا مِن وَرَائِكُمْ, تاکہ جب تم سجدہ کرو, جو حضور کے ساتھ نماز پڑھ رہے سجدے میں جائیں, تو وہ دوسرا گروہ جو ہے جو نماز میں شریک نہیں ہے وہ ان کی حفاظت کرے, کھڑے رہے ان کے پیچھے. وَلْتَعْتَ طَائِفَةٌ أُخْرَى, اب اس کے بعد ہوتا کیا تھا کہ حضور نے ایک رکعت نماز پڑھا دی اور آپ بیٹھے رہے, دوسری رکعت کے لیے اٹھے نہیں, دوسری رکعت مسلمانوں نے خود ادا کر لی. اب جب انہوں نے سلام پھیر دیا چلے گئے, تو جو پہلے جو تھے جنہوں اس وقت تک شریک نہیں ہوئے تھے وہ حضور کے پیچھے آ گئے. اب حضور نے ایک رکعت اور پڑھی تو ان کی ایک رکعت حضور کے پیچھے ہو گئی, اس کے بعد حضور نے ایک رکعت کے بعد سلام پھیر دیا, انہوں نے پھر ایک رکعت اور ادا کر لی. اس طریقے سے کہ کوئی بھی حضور کی امامت کے شرف سے اور فضل سے محروم نہ رہے. فَإِذَا سَجَدُوا فَلْيَكُونُوا مِن وَرَائِكُمْ وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ أُخْرَى فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ, اب وہ دوسرا گروہ کو آنا چاہیے کہ جنہوں نے ابھی نماز نہیں پڑھی تھی کہ وہ آپ کے ساتھ نماز پڑھے. وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ وَأَسْلِحَتَهُمْ, اور ان کو چاہیے کہ وہ اپنی ڈھالیں بھی, اپنا بچاؤ بھی اور اسلحہ بھی ساتھ رکھے. وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ, یہ کافر تو اسی طاق میں رہتے ہیں, اسی امید میں رہتے ہیں کہ تم جیسے ہی غافل ہو جاؤ. وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ, اپنے اسلحہ سے غافل ہو جاؤ, وَأَمْتِعَتِكُمْ, اور اپنے مال و اسباب سے, فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً, تو وہ تم پر ایک دم ٹوٹ پڑے حملے کے اندر. وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِنْ كَانَ بِكُمْ أَذًى مِّن مَّطَرٍ, اور کوئی حرج نہیں ہے تم پر, کوئی گناہ نہیں ہے اگر تمہیں کوئی تکلیف ہو یا بارش کی وجہ سے کوئی صورتحال ایسی ہو, اور کن تم مرضا, یا تم بیمار ہو, ان تضعوا اسلحتکم, کہ اسلحہ تو اپنا رکھ دو, وخذوا حذرکم, لیکن صرف ڈھال لے لیا کرو کہ اچانک کوئی حملہ ہو جائے تو اگر پوری تلوار نیزہ وغیرہ سب اپنے جسم پر لگایا ہوا ہے تو نماز کا پڑھنا مشکل ہے, اور یہ کہ حالات ایسے ہیں تو اسلحہ علیحدہ رکھ دیا جائے لیکن ڈھال اپنے پاس موجود رہے, تاکہ اچانک کوئی حملہ ہو تو کم سے کم انسان کو وقت ملے کہ وہ اپنے آپ کو بچا کر اور پھر وہ اپنا اسلحہ بھی لے لے گا. ان اللہ اعد للکافرین عذابا مہینا, یقیناً اللہ تعالیٰ نے کافروں کے لیے بہت اہانت آمیز عذاب تیار کر رکھا ہے. فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ, پھر جب یہ نماز اس طریقے سے تم ادا کر لو, فَاذْكُرُوا اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَىٰ جُنُوبِكُمْ, تو پھر ذکر کرو اللہ کا کھڑے ہوئے, بیٹھے ہوئے, لیٹے ہوئے, سواریوں پر چلتے ہوئے. وہ ذکر جو ہے وہ ذکر کثیر, وہ صرف نماز کے ساتھ نہیں ہے, بلکہ جیسے سورہ جمعہ میں آیا ہے کہ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَّعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, ہر حال میں جب تم اللہ کو یاد رکھو, اللہ کا ذکر کرتے رہو. ادعیائے معصورہ ہیں, اوراد معصورہ ہیں, اوراد مسنونہ ہیں, ان کے سے اپنی زبان کو, اپنے ذہن کو اور قلب کو ایمان کے ساتھ تر و تازہ رکھو. فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ, اور جب تمہیں امن حاصل ہو جائے, یعنی یہ نماز کی یہ کیفیت جو ہے یہ صرف اس شکل میں ہوگی کہ خوف ہے, صلاۃ الخوف, جب تمہیں امن حاصل ہو جائے, خوف جاتا رہے, فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ, پھر نماز قائم کرو جیسے کہ نماز کے قائم کرنے کے آداب ہیں, اس کی شرائط ہیں. اِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَّوْقُوتًا, یقیناً نماز اہل ایمان پر فرض کی گئی ہے, فرض ہونے کی شکل میں اور وقت کے ساتھ. اس کی فرضیت ہے اور موقوت ہے, اس کے اپنے اوقات ہیں, اور اس اوقات کے ضمن میں میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ حضرت جبرائیل نے دو دن نماز آپ کو پڑھائی, ایک دن پانچوں نمازیں اول وقت میں, دوسرے دن پانچوں نمازیں آخر وقت میں, اور بتایا کہ ان کے مابین وقت. وَلَا تَهِنُوا فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ, اور دیکھو اس قوم یعنی اپنے دشمن کا پیچھا کرنے میں سست نہ بنو. اب تو یوں سمجھیے کہ جو حق و باطل کی جنگ ہے وہ آخری مرحلے کو پہنچ رہی ہے, اب آخری مرحلے پہ آ کے تھک نہ جانا. وَلَا تَهِنُوا فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ, ان کا پیچھا کرنے میں سست مت پڑو, ہمت نہ ہارو. ان تَكُونُوا تَعْلَمُونَ, بڑے پیارے الفاظ ہیں, اگر تمہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے, الم پہنچتا ہے, بے آرامی ہے, فَإِنَّهُمْ يَعْلَمُونَ كَمَا تَعْلَمُونَ,
تو کیا انہیں نہیں پہنچتا؟ انہیں بھی تو تکلیف پہنچتی ہے، وہ بھی جنگ کر رہے ہیں، وہ بھی زخم کھاتے ہیں، ان کے بھی لوگ مر رہے ہیں، وہ ساری تکلیفیں انہیں بھی پہنچ رہی ہیں، دشمنوں کو بھی. وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ، اور تم اللہ سے امیدیں رکھتے ہو جو وہ نہیں رکھتے. تمہیں تو جنت کی امید ہے، تمہیں اللہ سے مغفرت کی امید ہے، انہیں تو یہ بھی نہیں ہے. تو اس اعتبار سے تمہیں تو ان سے کہیں آگے بڑھ جانا چاہیے. جو آخری آیت تھی سورہ آل عمران کی، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا، ان سے تو بڑھ جانا چاہیے صبر کے اندر، کہ تمہارا سہارا تو اللہ ہے. وما صبرک الا باللہ، ان کے تو یہ من گھڑت قسم کے دیویاں دیوتا، ان کے دل کے اندر ان کی حقیقت میں کوئی قدر و قیمت بھی نہیں ہے، پھر بھی وہ اپنے باطل معبودوں کے لیے اس طریقے سے جان جوکھوں میں ڈال رہے ہیں. تو مسلمانوں، تمہیں تو اس سے دس گنا کرنا چاہیے. ولا تهنوا في ابتغاء القوم ان تكونوا تعلمون فانهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما، اور یقین اللہ تعالی علیم ہے اور حکیم ہے. اب یہ چند آیتیں آ گئیں اہل ایمان سے خطاب میں، اب پھر کچھ منافقوں کا معاملہ ایک آ رہا ہے. انا انزلنا الیک الکتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراک اللہ، اے نبی ہم نے آپ پر کتاب نازل کی ہے حق کے ساتھ، تاکہ آپ لوگوں کے مابین فیصلہ کریں انصاف کے ساتھ اور جو اللہ نے آپ کو دکھایا ہے. یعنی ایک تو کتاب دی ہے، قانون دیا ہے، ایک آپ کو بصیرت دی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بصیرت کی خاص ظاہر بات ہے کہ ایک جج بیٹھا ہوا ہے اور جج کے پاس آپ نے کتاب ہے، فائل ہے، شہادتیں ہیں، گواہیاں ہیں. اب ایک اس کی اپنی ایک چھٹی حص بھی ہوتی ہے، اس کی اپنی جو ہے ایک ججمنٹ بھی ہوتی ہے جس کو کہ وہ بروئے کار لاتا ہے. تو اس کو اللہ کہتا ہے جیسا کہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں اس کے مطابق فیصلہ کریں. ولا تکن للخائنین خصیما، اور خیانت کرنے والوں کی طرف سے آپ نہ جھگڑے، یعنی ان کی طرف سے وکالت نہ فرمائیں کہ آپ کوئی اگر مسلمان ہے، کہنے کو مسلمان ہے خائن، تو اب اس کی طرف داری جو ہے آپ کو نہیں کرنی ہے. اس کا اصل میں ایک واقعہ ہو گیا تھا کہ ایک منافق مسلمان، اس نے کسی مسلمان کے گھر میں چوری کی، نقب لگائی، وہاں سے ایک آٹے کا تھیلا لے لیا، کچھ اسلحہ لے لیا. وہ اپنے گھر تک آیا تو وہ آٹے کی تھیلے کے اندر کہیں سوراخ تھا تو وہ آٹا گرتا گیا، تھوڑا تھوڑا وہ سارا راستہ جو ہے پتا چل گیا کہ اس کے گھر تک سوراخ پہنچ گیا. پھر اسے کچھ خیال آیا کہ ممکن ہے مجھ پر شک ہو جائے، اسے پتا نہیں تھا کہ یہ آٹا بھی ذرا لاس پاس کر رہا ہے. اس نے یہ کیا، اسی وقت جا کر یہودی کے یہاں امانت رکھوا دیا، یہ سامان میری امانت ہے تمہارے پاس. لیکن وہاں بھی وہ نشان جو ہے آٹے کا وہاں بھی پہنچ گیا. اب اگلے روز جب تلاش ہوئی اور وہ آٹا جو گرا ہوا تھا راستے میں، اس کو دیکھ کر کھوج لگاتے ہوئے لوگ پہلے اس کے مکان پر پہنچے، اس نے صاف انکار کر دیا، تلاشی لے لی، چیز نکلی نہیں. اب انہوں نے دیکھا تو وہ آگے جا رہے ہیں نشان، وہ وہاں پہنچ گئے، یہودی کے یہاں برآمد ہو گیا. یہودی نے کہا ٹھیک ہے یہ مال ہے، یہ رات رکھے یہاں پر حفاظت کے لیے رکھ گیا تھا. اب یہاں پہ جھگڑا ہو گیا کہ اس کے جو قوم کے لوگ تھے، اس کے گھرانے کے لوگ، اس منافق مسلمان کے، ان کا نہیں نہیں یہ جھوٹ بولتا ہے، یہ یہودی چور ہے. اب وہ یہودی کا اور مسلمان جو منافق کا، اس کا مقدمہ تھا جو حضور کے سامنے آیا، اور پوری قوم، اس کا پورا گھرانہ جو ہے، وہ قبیلہ اس کا جو ہے، وہ آ گیا شور مچاتے ہوئے اور قسمیں کھاتے ہوئے، ہمارا یہ آدمی تو بہت نیک ہے، اس پر خام کا یہ جھوٹا الزام لگ رہا ہے اور یہ ہے وہ ہے. یہاں تک کہ کچھ حضور کا دل بھی پسیجنے لگا اس شخص کے بارے میں. اس پر یہ آیت نازل ہوئی ہے، خیانت کرنے والے کی طرف سے آپ وکالت نہ کریں، اس کے سہارا نہ بنیں، اس کو مدد نہ پہنچائیں. ولا تکن للخائنین خصیما، اب خصیما بحث کرنے والا، للخائنین، للخائنین ہوتا تو خائنوں کے خلاف، للخائنوں کے حق میں آپ دلیل نہ دیں. واستغفر اللہ، اور یہ جو بھی آپ کی طبیعت میں نرمی پیدا کچھ ہو گئی تھی، اس پر اللہ سے استغفار کیجیے. ان اللہ کان غفورا رحیما، یقینا اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور رحیم ہے. ولا تجادل الذین یختارون انفسهم، آپ مت جھگڑیے ان لوگوں کی طرف سے جنہوں نے کہ اپنی جانوں کے ساتھ خیانت کی ہے. اب ہم یہ امید لگائے بیٹھے حضور ہماری طرف سے شفاعت کریں گے، چاہے ہم نے بےمانیاں کی ہیں، حرام خوریاں کی ہیں، شریعت کی دجیاں بکھیری ہیں، تو حضور گویا کہ ہماری شفاعت کریں گے. یہاں فرمایا جائے ولا تجادل الذین یختارون انفسهم، مت جھگڑیے آپ ان لوگوں کی طرف سے، ان کی طرف سے وکالت مت کیجیے. ان اللہ لا یحب من کان خوانا اسیبا، اللہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں ہے وہ لوگ کہ جو خوان ہو، خیانت کرنے والے اور گناہگار ہو. یستغفرون من الناس ولا یستغفرون من اللہ، یہ لوگ شرماتے ہیں اور چھپتے ہیں لوگوں سے، اللہ سے نہیں چھپتے. وہو معهم یبیتون ما لا یرضی من القول، حالانکہ جب یہ راتوں کو مشورے کرتے ہیں مسلمانوں کے خلاف، حضور کے خلاف، یہ منافقین کی بات آ رہی ہے،
تو اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ موجود ہوتا ہے. اگر تو ایمان ان کا ہو اللہ پر تو انہیں معلوم ہو کہ اللہ سن رہا ہے ہماری بات. یہ مسلمانوں سے ڈرتے ہیں, خفیہ رکھتے ہیں اپنی باتوں کو. ان بدبختوں کو یہ خیال نہیں ہے کہ اللہ وہ تو ہر وقت ہمارے پاس موجود ہے. وقال اللہ بما یعملون محیطا, اور جو کچھ وہ کر رہے ہیں اللہ اس کا احاطہ کیے ہوئے ہیں, یعنی اس کی پکڑ سے یہ کہیں باہر نہیں نکل سکتے. ہاں تم ہا الا جادل تم ان فی الحیات الدنیا. اب یہاں پہ اشارہ ہو رہا ہے وہ جو منافق مسلمان تھا چور, اس کے جو گھرانے والے لوگ تھے کہ اے لوگوں تم نے دنیا کی زندگی میں تو ان کی طرف سے جھگڑا کر لیا, یہاں تک کہ حضور کو بھی بتلا دے کہ حد تک تم پہنچ گئے. من یجادل اللہ عن یوم القیامۃ, قیامت کے دن کون مجادلہ کرے گا اللہ سے؟ یہاں تم چھڑا بھی لو, حضور کو بھی فرض کیجیے. حضور نے فرمایا, یہ حدیث موجود ہے کہ میرے سامنے کوئی مقدمہ پیش ہوتا ہے تو کوئی ایک فریق زیادہ چرب زبان ہوتا ہے, اپنی بات کو پیش کرتا ہے اور میرے یہاں سے وہ غلط فیصلہ لے جاتا ہے. فرض کی زمین کا کوئی ٹکڑا تھا اور میں نے غلط ڈگری اس کے حق میں دے دی, تو وہ سمجھ لے کہ چاہے میری عدالت سے ڈگری لے کر گیا ہے لیکن وہ جہنم کا ٹکڑا لے کر گیا ہے, زمین کا ٹکڑا لے کر نہیں گیا. تو یہ تو معاملات ہیں کہ جو بھی عدل ہو رہا ہے, فیصلہ ہو رہا ہے, اس میں جو بھی کیسز ہیں, جو بھی گواہیاں ہو رہی ہیں, اس کے مطابق فیصلہ کر رہے ہیں. اب ہر وقت تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہر مرحلے پر تو نہیں تھا, جہاں اللہ محسوس کرتا تھا آپ کو متنبع فرما دیتا تھا. ہاں تم آؤ لائے, یہ تمہیں لوگ ہو, جادل تم انہوں فی الحیات دنیا, تم نے بہت جھگڑا کیا ان کی طرف سے, اپنے ساتھی اپنے رشتے دار کی طرف سے دنیا کی زندگی میں. فمن یجادل اللہ عنہم یوم القیامہ, تو کون ہے جو اللہ سے جھگڑا کر سکے گا ان کی جانب سے قیامت کے دن؟ اب من یکون علیہم وکیلا, یا کون ہوگا جو اس کا کارساز بن سکے گا, ان کا وکیل بن سکے گا؟ ومن یعمل سوءا او یظلم نفسہ, اور جو کوئی بری حرکت کرے گا یا اپنے اوپر ظلم ڈھائے گا, ثم یستغفر اللہ, اور پھر اللہ سے استغفار کرے گا, یجد اللہ غفور الرحیم, وہ اللہ کو پائے گا غفور الرحیم. سیدھی روش سے غلطی ہو گئی, خطا ہو گئی, مان لو, یہ دنیاوی سزا ہے وہ بھگت لو, اللہ سے استغفار کرو, آخرت کی سزا سے چھٹکارا مل جائے. اب اس سے بھی آگے ہے معاملہ, وہ من یکسب اسمن فانما یکسبہ علی نفسہ, جو کوئی بھی کوئی گناہ کماتا ہے وہ اپنی جان پر وبال دیتا ہے. وکان اللہ علیما حکیما, اللہ تعالیٰ علیم اور حکیم ہے. وہ من یکسب خطیئتا او اسمن ثم یرمی بہ بریئا, اور یہ معاملہ تو بہت بڑھ کر ہے کہ کسی نے کوئی گناہ کمایا, کوئی خطا کی, کوئی غلطی کی, کوئی جرم کیا, پھر اس کی تہمت لگا دی ایسے شخص پر جو بری ہے, یہودی تو بری تھا, اس کو سزا دلوانے کے لیے سب تل گئے. تو سن میر میں بھی بری, جو بری ہے اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں, اس کا اس میں کوئی گناہ میں حصہ نہیں. فقط جو ہے کمل بہتان و اسم مبینہ, تو اس نے تو اپنے سر پر بہت بڑا طوفان اور بہت کھلا کھلا گناہ کا بوجھ لے لیا ہے. ولولا فضل اللہ علیہ کا, اب یہ حضور سے خطاب ہو رہا ہے کہ اس معاملے میں اگر اللہ تعالیٰ نے بر وقت آپ کو مطلع نہ کر دیا ہوتا, ولولا فضل اللہ علیہ کا و رحمت ہوں لحمت طائفۃ منہم ان یضلوک, تو ان میں سے ایک گروہ ان منافقین میں سے وہ تو اس کے اوپر تل گیا تھا کہ آپ کو گمراہ کر دے, یعنی آپ سے غلط فیصلہ کروا لے, عدالت محمدی سے ظلم ہو جائے, اور وہ جو اصل میں مجرم نہیں تھا, بے گناہ جو یہودی, اس کو پکڑ لیا جائے. ولولا فضل اللہ علیک و رحمتہ لہمت طائفۃ منہم من یضلوک وما یضلون الا انفسہم, حقیقت میں وہ نہیں گمراہ کر رہے مگر اپنے آپ کو. وما یضرونک من شیء, اور اے نبی وہ آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکیں گے, یعنی ہم ایسے مواقع پر بر وقت آپ کو مطلع کرتے ہیں. وانزل اللہ علیک الکتاب والحکمہ, اور اللہ نے آپ پر کتاب نازل کی اور حکمت نازل کی ہے. وعلمک ما لم تکن تعلم, اور وہ ساری باتیں آپ کو سکھائی ہیں جو آپ نہیں جانتے تھے. وکان فضل اللہ علیک عظیما, اور یقیناً اللہ کا فضل آپ پر بہت بڑا ہے. لا خیر فی کثیر من نجواہم, اب یہ تمہیں منافقین تھے, یہ اپنے نجوا کرتے تھے, علیحدہ بیٹھ کے گفتگو کرنا, سرگوشیاں کرنا, اور طرح طرح کے نجوا ہوتے تھے, بیٹھے باتیں بھی کر رہے ہیں, مسکرا بھی رہے ہیں کسی کو دیکھ کر تاکہ اس کے دل میں خلجان پیدا ہو جائے, یہ میرے بارے میں کوئی باتیں کر رہے ہیں, اشارے بھی کر رہے ہیں, تو ہم سو طرح سے ہتھ کر دے. اور یہ ہماری مجلسوں میں بھی ہوتا ہے, یہ سارے معاملات جو کہ تو انسانی معاشرے کے اندر جیسے ہوتے تھے آج بھی ہوتے. لا خیر فی کثیر من نجواہم, یہ جو نجوا کرتے ہیں, سرگوشیاں کرتے ہیں, ان میں سے اکثر میں کوئی خیر نہیں ہے. الا من امر بصدقۃ, ہاں ایک بات ہو سکتی ہے, خاموشی سے کسی کو علیحدگی میں لے جا کر کسی صدقے کی اس کو تلقین کی جائے کہ بھائی دیکھو تمہیں اللہ نے غریب کیا ہے, یہ محتاج ہے, میں جانتا ہوں, تو علیحدگی بجائے اس کے کہ پبلک میں اس سے بات کرو, اسے علیحدہ جا کے سمجھاؤ, یہ اچھی بات ہے.
او معروف یا کسی اور نیکی کا حکم دے، او اصلاح بین الناس یا لوگوں کے معاملات کو درست کرنے کے لیے. دو بھائی جھگڑ پڑے ہیں تو کرنا پڑتا ہے یہ کہ ایک سے جا کر بات سنیے، پھر اس کی بات جو ہے اس کو اچھی شکل میں پیش کیجیے دوسرے بھائی کے پاس کہ آپ کو مغالطہ ہوا، انہوں نے یہ بات یوں نہیں کہی تھی، یوں کہی تھی. اس طریقے سے جو بھی کوئی ہو رہا ہو علیحدہ علیحدہ خفیہ گفتگو، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. وہ من یفعل ابتغاء مرضات اللہ ہے، جو شخص اس طرح کا نجوہ کرے گا، اس طرح کی سرگوشی کرے گا اللہ تعالیٰ کی رضا جوئی کے لیے، فسوف نوتی ہے اجر عظیما، ان کو تو ہم دیں گے بہت بڑا اجر. ومن یشاقق الرسول، اور جو رسول کی مخالفت پر تلا ہوا ہے، یہ نجوہ کر رہا ہے مخالفت میں، سازشیں سرگوشیاں بھڑکا رہا لوگوں کو، دیکھو جی یہ کر دیا یہ کر دیا، اپنے لوگوں کے لیے یہ کر دیا. غزوہ حنین میں ہوا، غزوہ حنین میں کیونکہ بہت سے مسلمان وہ تھے مکے کے جو اسی وقت ایمان لائے تھے فتح مکہ کے بعد، بہت شریک تھے وہ اس جنگ کے اندر حنین میں. مال غنیمت میں حضور نے ان کی دلجوئی کے لیے، جسے تعلیف قلب کہتے ہیں، زیادہ مال دے دیا، اس پر لوگوں نے شور مچا دیا. دیکھو جی جب کڑے وقت تھے مشکل وقت تھے تو ہم، اب جب یہ اچھا وقت آیا ہے تو اپنے رشتے دار یاد آ گئے. مکے والے ظاہر بات رشتے دار تو تھے، بات تو غلط نہیں ہے، قبیلہ تھا قریش کا. یہ سو طرح کی باتیں جو آج ہوتی ہیں وہی ہوتی تھی ہمیشہ، یہ انسان کی فطرت جو ہے اس میں کوئی تغیر و تبدل نہیں ہوا ہے. ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدى، اور جو رسول کی مخالفت پر تل گیا اس کے بعد کہ اس پر ہدایت واضح ہو چکی، وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، اور وہ اہل ایمان کے راستے کے سوا کوئی راستہ اختیار کرے، نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، ہم بھی اسی کی طرف اس کا رخ کر دیتے ہیں جو رخ اس نے اختیار کر لیا ہو، وَنُصْلِهِ جہنم، اور ہم اسے پہنچائیں گے جہنم میں، وساط مسیرہ، اور وہ بہت بری جگہ ہے جانے کی اور لوٹنے کی. یہ آج بڑی اہم اس اعتبار سے کہ امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے اجماع کا جو معاملہ ہے قرآن مجید سے تلاش کرنے کی کوشش کی اور مجھے نہیں ملا. یعنی اللہ کے اطاعت یہ تو ٹھیک ہے، جو قرآن میں آیا ہے وہ قانون کا ایک سورس ہے، حضور کا فرمان حضور کی سنت سورس ہے، اسی طرح اجتہاد وہ بھی سمجھ میں آ گیا، یہ اجماع کس طرح کا نام ہے، قرآن میں کہیں ذکر نہیں آیا. تو کہتے ہیں کہ میں نے 300 مرتبہ پورا قرآن پڑھا شروع سے آخر تک صرف اس ایک مسئلے کو سامنے رکھ کر کہ مجھے اجماع کے لیے کوئی دلیل قرآن سے ملے، تب اس آیت پر آ کر 301 مرتبہ پھر نگاہ جمی. وہی اب تب غیر سبیل المؤمنین، یعنی گویا کہ اہل ایمان کا جو راستہ ہے جس پر اجماع ہو گیا اہل ایمان کا، یہ خود اپنی جگہ ایک بہت بڑی سند ہے. اس لیے کہ حضور نے فرمایا میری امت ضلالت پر کبھی جمع نہیں ہوگی، تو جن چیز پر اجماع ہو جائے وہ گویا کہ وہ خود اپنی جگہ پر اس کو ایک حیثیت حاصل ہو جاتی ہے، اوتھینٹسٹی. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، دوبارہ پھر وہ آیت آ گئی، اللہ تعالیٰ ہرگز نہیں بخشے گا اسے کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے. وہ یغفر ما دون ذلك، اور بخش دے گا اس کے سوا جو کچھ ہے اس سے کمتر ہے، یہ من یشاء، جس کو چاہے گا، یہ بھی کوئی فری لائسنس نہیں. وہ من یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا، اور جو شرک کرتا ہے اللہ کے ساتھ تو وہ تو پھر گمراہ ہو گیا اور گمراہی میں بھی بہت دور نکل گیا. ان یدعون من دونہ الا اناثا، اب یہاں گویا کہ پہلی مرتبہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ مشرقین مکہ کی بات بھی ہو رہی ہے، نہیں پکار رہی اللہ کے سوا مگر مؤنث کو، عورتوں کو، اس لیے کہ ان کی دیویاں جو ہیں لات عزا منات، لات الہ کی مؤنث ہے، لات لا اور لات، اور عزا العزیز کا مؤنث ہے، العزیز العزا منات، یہ سب جو ہے فیمینن نیمز ہے. ان یدعون من دونہ الا اناثا، نہیں پکار رہے وہ مگر یہ فیمیل ڈیوٹیز کو. وہی یدعون الا شیطانا مریدا، اور نہیں پکار رہے یہ مگر در حقیقت شیطان کو پکار رہے، لات کا کوئی وجود نہیں، منات کا کوئی وجود نہیں، یہاں شیطان ضرور ہے جو ان کی پکار سن رہا ہے. لعنہ اللہ، اللہ نے اس پر لعنت فرما دی ہے. وقالا، اور اس نے بھی یہ کہا ہے، لا تخذن من عبادك نصيبا مفروضا، اے اللہ میں تیرے بندوں میں سے ایک تو مقرر حصہ تو لے کر ہی چھوڑوں گا، اس کو تو اپنے ساتھ جہنم میں پہنچاؤں گا، ہم تو ڈوبے ہیں سنم، ان کو بھی لے ڈوبیں گے، ان کو بھی ہم نے چھوڑنا نہیں ہے. لعنہ اللہ وقال لا تخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم، میں تو لازماً ان کو بہکاؤں گا، ولأمنینهم، ان کے دلوں میں بڑی امیدوں کے چراغ روشن کروں گا، بڑے برائٹ کیریئرز ہیں، اس میں بڑی بڑی تمنائیں ہیں، آرزوئیں ہیں، لگے رہو اسی کام کے اندر، پھر امانیہ ہے، اللہ بخشی دے گا، اللہ ہم تو اللہ کے
رسول کے امتی ہیں، ہمیں خوف کس بات کا ہے؟ ہم تو اللہ کے بیٹے ہیں، اس کے بڑے چہیتے ہیں، ہمیں کس کا خوف ہے؟ اور پھر یہ کہ امیدیں بڑی بڑی، طول عمل جس کو کہتے ہیں، دنیا کے لمبے لمبے منصوبے، وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَآمُرَنَّهُمْ، اور میں انہیں حکم دوں گا، فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ، پھر میرے حکم سے یہ چوپایوں کے کان چیر دیں گے. تو میں بتا چکا ہوں سورہ انعام میں یہ باتیں ساری آئیں گی. فلاں کے نام پر ایک اونٹ کو اس کے کان چیر کر جو ہے آزاد کر دیا، اب اسے کوئی چھیڑ نہیں سکتا، اس کا گوشت نہیں کھایا جا سکتا، اس پر سواری نہیں ہو سکتی. فلاں بت کے یا فلاں دیوتی کے نام پر اس کو جو ہے چھوڑ دیا گیا ہے. فلا آمرنہم، اور میں پھر انہیں حکم دوں گا، فلا یغیرن خلق اللہ، وہ اللہ کی خلق میں تبدیلی کریں گے. اب جو کچھ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مردوں میں عورتوں کے سیرداد، عورتوں میں مردوں کے سیرداد اختیار کرنا، یہ سارا جو کچھ ہو رہا ہے اور اب جو ہو رہا ہے، اس کو یہ سمجھیے جینیٹکس جو ہے، اور اس میں اللہ کی تخلیق میں اب انسان اس جگہ پہنچ گیا ہے کہ وہ اپنا اختیار استعمال کر رہا ہے. اللہ کی تخلیق، اس کی اسپیشیز بنائی ہوئی، اس کی جینز، اب انسان جو ہے اس کے ذریعے سے وہ سارا معاملہ جو آج پہنچا ہوا ہے، بڑے ایک عجیب حد تک پہنچ گیا ہے کہ اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں کے اندر تغیر و تبدل کیا جائے. وَمَن يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِن دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا، اور جس شخص نے بھی اللہ کو چھوڑ کر شیطان کو اپنا ولی بنا لیا، فقد خسر خسران مبینا، تو وہ تو بہت کھلے خسارے میں اور تباہی میں مبتلا ہو گیا. یعدہم ویمنیہم، وہ ان سے وعدے بھی کرتا ہے، انہیں امیدیں بھی دلاتا ہے شیطان، جس کو ہم کہتے ہیں سبز باغ دکھاتا ہے. وما یعدہم الشیطان الا غرورا، نہیں وعدہ کرتا اسے شیطان مگر دھوکے کا، وہ اپنے کسی وعدے کو پورا نہیں کر سکتا. اولئک مآواہم جہنم، یہ وہ لوگ ہیں جن کا ٹھکانہ جہنم ہے. ولا یجدون عنہا محیصا، اور پھر وہ وہاں سے فرار کی کوئی جگہ نہیں پائیں گے، وہاں سے بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں پائیں گے. والذین آمنوا، وہی سائملٹینیس کنٹراسٹ، اب دوسری طرف اہل ایمان کی شان کیا ہوگی. والذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو لوگ ایمان لائیں اور نیک عمل کریں، سندخلہم جنات تجری من تحتها الانہار، انہیں ہم عنقریب داخل کریں گے باغات میں، جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، خالدین فیہا ابدا، جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وعد اللہ حقا، اللہ کا یہ وعدہ حق ہے، درست ہے، سچ ہے. ومن اصدق من اللہ قیلا، اور اللہ سے بڑھ کر کس کی بات سچی اور زیادہ ہو سکتی ہے؟ کون ہو سکتا ہے اپنے قول میں زیادہ سچا اللہ سے؟ لیس بامانیکم ولا امانی اہل کتاب، اب یہاں پھر رخ پڑ رہا ہے مسلمانوں کی طرف، اے مسلمانوں، نہ تمہاری خواہشات پر کوئی شے موقوف ہے، نہ اہل کتاب کی خواہشات پر. تب بھی آ گئے کہ تمہارے اندر بھی یہ خواہشات پیدا ہو جائیں گی، وشفل تھنکنگ پیدا ہو جائیں گی، شفاعت کے دھوکے پر تم حرام خوریاں کرو گے، سب کچھ کرو گے، وہی جو کچھ انہوں نے کیا تم بھی کرو گے. لیکن جان لو کہ اللہ کا قانون جو ہے غیر متبدل ہے، وہ بدلے گا نہیں. لیس بامانیکم، نہ تمہاری خواہشات سے، وشفل تھنکنگ سے، تمہاری امانی سے، تمہاری تمناؤں سے کچھ ہوگا. ولا امانی اہل کتاب، نہ اہل کتاب کی امانی سے. من یعمل سوءا یجزی بہ، جو کوئی برا کام کرے گا اس کی جزا اسے مل کر رہے گی. بہت سخت الفاظ ہے یہ، اگرچہ اس میں نرمی کا پہلو ہے، اس لیے کہ بعض اوقات بدی کی جگہ پر نیکی جو ہے وہ اس کو اثر کو دھو دے گی. لیکن اکاؤنٹ فار تو ہو گیا نا، مطلب یہ اکاؤنٹ فار ہو کر رہے گی اسے. اب یہ ہے کہ کسی کی نیکی نے اس کی بدی کو چھپا لیا، کسی نے غلطی کی تھی، اس نے توبہ کی صدقے دل کے ساتھ، وہ اس کی بدی جاتی رہی، لیکن اکاؤنٹ فار ہوگا معاملہ. توبہ کو دیکھا جائے گا، توبہ سچی تھی، واقعی تھی، واقعی اس نے اس حرکت کو پھر چھوڑ دیا تھا کہ نہیں، یا یہ صرف یہ کہ زبان سے گردان ہو رہی تھی استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اور سارا وہ گناہ جو ہے اور حرام خوری جو کہ تم جاری تھی، تو وہ توبہ توبہ نہیں ہے. من یعمل سوءا یجزی بہ ولا یجد له من دون اللہ ولیا ولا نصیرا، اور نہیں پائے گا وہ اللہ کے سوا نہ کوئی حمایتی، بلکہ یہاں ترجمہ ہوگا اللہ کے مقابلے میں نہ کوئی حمایتی پائے گا نہ کوئی مددگار. ومن یعمل من الصالحات من ذکر او انثی، اور جو کوئی عمل کرے گا نیکیوں کا، خواب مذکر ہو خواب مؤنث ہو، مرد ہو یا عورت ہو، وہو مومن، ہو مومن صاحب ایمان، فاولئک یدخلون الجنۃ ولا یظلمون نقیرا، تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جو جنت میں داخل ہوں گے اور ان کی کوئی حق تلفی تل کے برابر بھی نہیں کی جائے گی. ومن احسن دینا ممن اسلم وجهه للہ وهو محسن، اس سے بہتر دین کس کا ہوگا جس نے نمبر ایک اپنا چہرہ اپنا سر اللہ کے سامنے جھکا دیا،
اسلم اسلام آ گیا. وہ محسن, اور یہ احسان اس کے بعد اسلام ایمان احسان کے درجے تک پہنچ جائے خوبصورتی کے ساتھ خلوص کے ساتھ للہیت کے ساتھ پورے دین کا معاملہ تفریق بین الدین نہیں دین کے اندر جو ہے وہ حصہ بکھرا نہیں ہے ٹوٹل دین. ومن حسن الدین ممن اسلم وجہ للہ وهو محسن واتبع ملۃ ابراہیم حنیفا, اور اس نے پھر پیروی کی دین ابراہیم کی یکسو ہو کر یا ابراہیم کی جو یکسو تھا. واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا, اور اللہ نے تو ابراہیم کو اپنا دوست بنا لیا تھا. وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض, اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ کہے آسمانوں میں اور جو کچھ کہے زمین میں. وکان اللہ بکل شیء محیطا, اور یقیناً اللہ تعالی ہر شے کا احاطہ کیے ہوئے ہیں. اب جو حصہ آ رہا ہے یہ وہی مسلمانوں سے خطاب ہے, لیکن اس میں ایک استدراک سمجھیے کہ جو شروع میں کچھ آیتیں آئی تھیں خواتین کے معاملے میں, یتیم عورتوں کے معاملے میں, ان سے نکاح کے معاملے میں یا طلاق کے معاملے میں, اب اس میں کچھ وضاحتیں کچھ سوالات مسلمانوں کی طرف سے ہوئے, مزید وضاحتیں طلب کی گئیں, تو اللہ نے یہ وضاحتیں نازل کی ہیں. اور یہاں پر ساتھ یہ فرما دیا وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ, اے نبی یہ آپ سے عورتوں کے بارے میں سوال کر رہے ہیں, بات پوری طرح ان پر کھلی نہیں ہے واضح نہیں ہوئی ہے. قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِيهِنَّ, ٹھیک ہے کہہ دیجئے اے نبی ان سے اللہ تمہیں فتویٰ دیتا ہے بتاتا ہے وضاحت کرتا ہے ان کے بارے میں. وَمَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ مِنْ يَتَامَى النِّسَاءِ, اب وہ آیت نمبر 3 کے اندر بات واضح ہو گئی, قرآن نے ثابت کر دیا کہ وہاں جو کہا تھا کہ وَإِذْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى, تو یتام النساء مراد تھی وہاں پر, کہ اگر تمہیں اندیشہ یہ ہو کہ یتیم لڑکیوں سے شادی کرو گے تو ان کے ساتھ انصاف نہیں کر سکو گے, اس لیے کہ ان کی طرف سے کوئی ہے نہیں جو ان کے حقوق کا پاسدار ہو اور تم سے کوئی بات پوچھ کر سکے ان کی طرف سے, تو پھر ان سے شادی مت کرو, بلکہ تم اور جو عورتیں ہیں شادی اگر کرنی ہے ایک سے زائد تو ما تاب لکم من النساء مثنا وثلاث ورباع شادی کرو. تو یہاں فرمایا جو تھا عورتوں کی یتیم عورتوں کے بارے میں وہ حکم تھا, ما یتلا علیکم, جو تمہیں سنایا گیا جو سنایا جا رہا ہے کتاب میں, فی یتام النساء, ان عورتوں کے بارے میں تو جو یتیم ہیں وہ عورتیں یا لڑکیاں, لا تؤتونهن ما كتب لهن, تم دیتے نہیں ہو انہیں جو اللہ نے ان کے لیے لکھ دیا ہے, بغیر مہر کے یتیم بچی تھی آپ نے شادی کر لی, کون اس کی طرف سے مہر طلب کرے گا. وترغبون ان تنكحوهن, اور چاہتے ہو کہ ان سے نکاح بھی کرو. والمستضعفين من الولدان, اسی طرح بچے جو ہیں ان کے ساتھ بھی جو ظلم ہوتا ہے. وان تقوموا لليتامى بالقسط, اور وہ جو ہم نے تمہیں اتنی تفصیل سے احکام دیے ہیں کہ یتیموں کے معاملے میں انصاف پر کاربند رہو. وما تفعلوا من خير فان الله كان به عليما, اور جو خیر بھی تم کرو گے اللہ اس سے واقف ہے, تمہاری نیتوں کو جانتا ہے. تو وہ احکام ہیں بنیادی ہدایات دے دی گئی ہیں, اور اس میں اس سے اضافی شے جو ہے وہ یہ ہے کہ تمہاری نیت صاف ہونی چاہیے. واللہ يعلم المفسد من المصلح, اللہ جانتا ہے کہ کون حقیقت میں شرارتی ہے اور کون جو ہے اس کی نیت صحیح ہے. وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا, اب دیکھیے ایک نشوز عورت کے لیے آیا تھا کہ اگر اللاتی تخافون نشوزهن, وہ عورتیں وہ بیویاں کی جو سرکشی کر رہی ہیں حکم نہیں مان رہی ہیں تابع داری نہیں کر رہی ہیں زدم زدہ پر اڑی ہوئی ہیں, ان کے بارے میں تو آ چکا تھا شروع میں. اب یہاں عورتوں پر بھی تو ہو سکتا ہے کہ مرد ظلم کر رہا ہے, مرد جو ہے وہ ان کا حقوق ادا نہیں کر رہا ہے, شوہر جو ہے وہ اپنی قوامیت جو ہے اس کو غلط طریقے پہ استعمال کر رہا ہے, روب ڈالتا ہے بھونس دیتا ہے یا اور بری طریقے سے ستاتا ہے تنگ کرتا ہے, تنگ کر کے وہ مہر معاف کرواتا ہے یا کچھ اور, اگر ذرا اس کے والدین اچھے کھاتے پیتے رلاؤ اپنے والدین کے گھر سے. یہ ساری گندگیاں جو ہمارے معاشرے میں ہوتی ہیں اور عورتیں بیچاری اس میں پستی ہیں, اور وہ جو چکی کے دو پاٹوں کے مابین. وہی مراد تم خافت میں مال ہے نشوز, اور اگر کسی عورت کو اپنے شوہر سے اندیشہ ہو جائے کہ وہ زیادتی کرے گا, وہ زیادتی کر رہا ہے اور وہ اس کے حقوق ادا نہیں کر رہا, اور اعراضاً, یا اب وہ اس کی طرف میلان ہی نہیں رکھتا, اب وہ گویا کہ بیوی ہے ہی نہیں اس کی طرف, کوئی میلان نہیں, کوئی نئی شادی رچائی ہے اور سارا جو ہے توجہ جو ہے وہ نئی نویلی دلہن کی طرف ہے, اور اعراضاً جی بھر گیا تو توجہ ہٹ گئی. فلا جناح علیہما, تو ان دونوں پر کوئی الزام نہیں ہوگا, ان یصلحا بینہما صلحا, کہ وہ آپس میں بیٹھ کر صلح کر لیں, صلح سے مراد یہاں پر اپنا معاملہ طے کر کے اور عورت خلا کر لیں, بس صلح و خیر. لیکن خلا کرنے میں جیسا کہ ہم پڑھ چکے ہیں عورت کو مہر چھوڑنا پڑے گا, لیا تھا تو کچھ واپس کرنا پڑے گا.
وَالصُّلْحُ خَيْرٌ، صلح اچھی ہے، وَأُوْزِرَتِ الْأَنفُسُ الشُّحَّ، البتہ جو انسانی نفس ہے اسے لالچ جو ہے اس پر مسلط رہتا ہے، مرد چاہے گا میرا پورا مہر واپس کرو، عورت چاہے گی کہ مجھے کچھ بھی واپس نہ کرنا پڑے، وَإِن تُحْسِنُوا، یہ آ چکا ہے سورہ بقرہ کے اندر، یہ مضامین آ چکے ہیں، وَإِن تُحْسِنُوا، اگر تم نیکی کرو، تم مرد ہو، تم مردانگی کا ثبوت دو اس معاملے کے اندر، نرمی کرو، ان کا حق جو ہے زیادہ رکھو، وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا، اور تم تقویٰ کی روش اختیار کرو تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ تمہارے تمام اعمال سے باخبر ہے، وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ، اچھا وہاں یہ آیت بھی آئی تھی کہ وَإِن خِفْتُمْ أَن لَا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً، اگر تمہیں اندیشہ یہ ہو کہ تم اپنی بیویوں پہ اگر ایک سے زائد ہیں، دو ہیں، تین ہیں، چار ہیں، تو عدل نہیں کر سکو گے، تو پھر ایک ہی پر اکتفا کرو، پھر دوسری شادی مت کرو، تمہیں اطمینان ہے، تمہیں اپنے اوپر یہ اعتماد ہے کہ تم یہ عدل کر سکتے ہو، تب دوسری شادی کرو ورنہ نہیں. لیکن اب اس میں جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ کچھ چیزیں تو ہوتی ہیں گنتی کی، ناپ تول کی، اس میں تو عدل ہو سکتا ہے، لیکن ایک قلبی میلان جو ہے اس کے اندر تو ظاہر بات انسان کے اختیار میں نہیں ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تمام ازواج کے لیے ہر چیز گن گن کر، یعنی باریاں بھی مقرر تھیں آپ کی شب باشی کی، دن میں بھی اب آپ ایک چکر لگاتے تھے عصر اور مغرب کے درمیان تو تھوڑی تھوڑی دیر ہر اپنی زوجہ محترمہ کے پاس ٹھہرتے تھے، کہیں تھوڑی دیر بھی زیادہ ہو جاتی تھی کھلبلی مچ جاتی تھی، آج وہاں کیوں ٹھہر گئے، آج زینب کے پاس زیادہ وقت کیوں لگ گیا، آج فلاں کیا ہو گیا، وہاں شہد دیا گیا تھا وہ شہد پی رہے تھے تو اس وجہ سے دیر لگ گئی، تو حضور سے جب کہا گیا اشارے کے رائے سے آپ نے قسم کھا لی، اچھا میں آئندہ کبھی شہد نہیں پیوں گا، اللہ تعالیٰ نے ٹوک دیا کہ حضور یہ کیوں آپ قسم کھا رہے ہیں، لما تحرم ما احل اللہ لك تبتغي مرضات ازواجك، تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں انسانی معاشرے میں، بہرحال بہت بہتر معاملہ تھا، بہت بہتر تھا حضور کے ازواج مطہرات کا آپس میں، لیکن یہ تو بالکل ظاہر بات ہے کہ کچھ نہ کچھ تو شوق ناپا جو ہوتا ہے اس کے کوئی نہ کوئی اثرات تو ہوتے ہیں، یہ عورت کی فطرت ہے، اس کے اندر اختیار بھی نہیں ہے. تو یہ چیزیں جو ہے فرمایا کہ اگر تم ولن تستطیعوا ان تعدلوا بین النساء، تمہارے لیے ممکن ہی نہیں ہے کہ تم عورتوں کے مابین انصاف کر سکو. مراد کیا ہے؟ قلبی میدان. یہ حدیث کے اندر واضح ہو گیا اور حضور فرمایا کرتے تھے کہ اللہ جو بھی چیزیں ہیں میں نے اس میں پورا پورا عدل کیا ہے، باقی جہاں تک میرے دل کا میلان کا تعلق ہے مجھے امید ہے تو مجھ سے مواخذہ نہیں کرے گا. یہ ہے ظاہر بات ہے. لیکن اگر تم چاہو بھی تو تم عدل نہیں کر سکتے. ولن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء ولو حرصتم، چاہے تم کتنے حریص ہو اس کے نہیں کر سکتے. فلا تميلوا كل الميل، تو ایسا نہ ہو کہ ایک کی طرف پورے کے پورے جھک جاؤ. میلان، میل، کل المیل، ایک ہی کی طرف پورا میلان ہو جائے. فتذروها كالمعلقة، کہ دوسری بیوی معلق ہو کر رہ جائے، اب نہ وہ شوہر والی ہے اور نہ آزاد ہے، اس سے کوئی تعلق ہی نہیں. وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا، اگر تم اصلاح کر لو اور تقویٰ کی روش اختیار کرو، فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا، تو اللہ تعالیٰ بھی غفور اور رحیم ہے. وَإِن يَتَفَرَّقَا، اب یہ بہت اہم موضوع ہے کہ ہمارے ہاں طلاق کے بارے میں جو یہ مشہور ہو گیا صحیح ہے، ان ابغض الحلال عند اللہ الطلاق، حلال چیزوں میں سب سے زیادہ اللہ کو ناپسند جو ہے وہ طلاق ہے، لیکن اسے کفر کے درجے تک پہنچایا ہوا ہے. لڑائی چل رہی ہے، جھگڑا چل رہا ہے، مزاجوں میں موافقت نہیں ہے، ایک دوسرے کو کوس رہے ہیں، دن رات کا جھگڑا ہے، طلاق نہیں دینی. یہ احمقانہ طرز عمل ہے، بالکل احمقانہ، شریعت کی منشا کے بالکل خلاف. یہاں آپ دیکھیں کہ ایک طرح کی ترغیب ہے طلاق کی، ترغیب. وہی یتفرقا، اب اگر وہ متفرق ہو جائیں، علیحدہ ہو جائیں، سیپریشن جو آپ استعمال کرتے ہیں، سیپریٹ ہو جائیں، یغنی اللہ کل من ساعتہ، اللہ دونوں کو اپنی کشادگی کشائش سے غنی کر دے گا. ہو سکتا ہے اس عورت کو بھی کوئی بہتر رشتہ مل جائے کہ جو اس سے اس کی سرمزاجی موافقت رکھنے والا ہو، اور اس شوہر کو بھی اللہ تعالیٰ کوئی بہتر بیوی دے دے کہ جس کے اور اس کے درمیان جو ہے مزاج کے اندر موافقت پیدا ہو جائے. تو یہ کہ عدم موافقت ہے، لڑتے رہنا ہے، دنگا فساد ہے، لیکن یہ کہ وہ طلاق نہیں دینی ہے، یہ ہندوانہ اثرات ہیں ہم پر، نمبر ایک، اور دوسرے عیسائیانہ اثرات ہیں. عیسائیوں پہ بھی طلاق حرام ہے، اس لیے کہ اصل میں انجیل میں شریعت اور قانون تو ہے ہی نہیں، لیکن جو حضور نے فرمایا ان ابغض الحلال عند اللہ الطلاق، ایسی ہی کوئی بات حضرت مسیح نے فرمائی کہ اگر بلا وجہ کوئی شخص طلاق دے دیتا ہے تو یہ ایسا ہی ہے. فرض کیجئے کہ اب وہ عورت جو ہے اس کی وہ بے سہارا رہ گئی، ہو سکتی ہے کہ اس کا آوارہ ہو جائے،
تو گویا کہ اب اس کی گناہ کا وبال اس پر ہوگا کہ جس نے اسے طلاق دی ہے، بلا سبب طلاق دی. اب وہ عورت جو ہے اس کی شادی اور نہیں ہوئی تو اس کی آوارگی کا امکان موجود ہے. تو اس کو سمجھنا چاہیے کہ یہ اخلاقی تعلیم تھی، یہ قانونی تعلیم نہیں تھی. قانونی تعلیم تو وہی ہے کہ جو تورات کے اندر ہے. حضور حضرت مسیح فرما کر گئے ہیں کہ یہ نہ سمجھو کہ میں قانون کو ختم کرنے آیا ہوں. موزائک لا جو ہے حضرت موسیٰ کی شریعت وہ تم پر نافذ رہے گی، لاگو رہے گی، عائد رہے گی. تو قانون قانون ہے اور اس کے ساتھ اخلاق کی تعلیم ہوتی ہے. اس کو انہوں نے قانون بنا دیا، نتیجہ یہ ہوا جب تک بیوی کے اوپر آپ بد کرداری کا الزام ثابت نہ کر دیں طلاق نہیں دے سکتے. لہذا وہ 100 طریقے کر کے پہلے اسے بد کردار بناتے ہیں اور پھر اس کا ثبوت لیتے ہیں، تب جان چھوڑاتے ہیں، ورنہ جان چھوڑ نہیں سکتی. تو یہ سارا کا سارا معاملہ جو ہے شریعت کے اندر تو جو صحیح راستے رکھ دیے گئے ہیں ان کو اگر چھوڑا جائے گا تو پھر غلط راستے اختیار کرنے پڑیں گے. تو ایک ہندوانہ اثرات جو ہمارا پس منظر ہے اور ایک جدید تہذیب کے جس پر عیسائیت کا غلبہ ہو گیا تھا، ان کے ہاں کے اثرات کی وجہ سے یہ طلاق کا معاملہ ہمارے ہاں تقریباً کفر بنا دیا لوگوں نے. وہی تفرقہ یغنی اللہ کل من ساعتہ، اگر وہ علیحدہ ہو جائیں نہیں دادوں کی موافقت ہو رہی، اللہ غنی کر دے گا ہر ایک کو، دونوں کو اپنی مساط میں سے. وکان اللہ واسع حکیم، اللہ بڑی وسعت رکھنے والا ہے، بڑی سمائی رکھنے والا ہے، اس کے خزانے بڑے وسیع ہیں، حکیم ہے، حکمت والا ہے، اس کا ہر حکم جو ہے وہ حکمت پر مبنی ہے. وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اللہ ہی کا ہے جو کچھ کہے آسمانوں میں اور جو کچھ کہے زمین میں. ولقد وصینا الذین اوتوا الکتاب من قبلکم و ایاکم ان اتقوا اللہ، اور دیکھو مسلمانوں جو تم سے پہلے تھے انہیں بھی ہم نے وصیت کی تھی، جنہیں کتاب دی تھی، اور اب تمہیں بھی وصیت یہ ہے کہ اللہ کا تقوی اختیار کرو. اصل شے ہے تقوی، ورنہ شریعت جو ہے اس کا بھی مذاق بن جائے گا. اسی لیے حضور کا جو خطبہ ہے بہت مشہور، عام جمعوں میں آپ سنتے بھی ہوں گے، اوسی کم و نفسی میں تقوی اللہ، مسلمانوں میں تمہیں بھی وصیت کرتا ہوں اور اپنے نفس کو بھی وصیت کرتا ہوں کہ اللہ کا تقوی اختیار کرو. تو انفسکم و اہلیکم نارا، بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل عیال کو آگ سے. تو یہ تقوی جو ہے، ولقد وصینا الذین اوتوا الکتاب من قبلکم، تم سے پہلے جن کو کتاب دی گئی تھی انہیں بھی ہم نے وصیت کی تھی. وہ ایاکم، اور سن لو تم بھی کان کھول کر، تمہیں بھی یہ وصیت ہے، ان اتقوا اللہ، کہ اللہ کا تقوی اختیار کرو. وان تکفروا، اگر تم نہ مانو گے، فان للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، تو جو کچھ بھی ہے آسمانوں میں اور جو کچھ بھی ہے زمین میں وہ اللہ ہی کا ہے. وکان اللہ غنی حمیدا، اور اللہ تعالیٰ تو غنی ہے، اپنی ذات میں خود ستودہ صفات ہے. وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اور آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے وہ اللہ کا ہے. وکفا باللہ وکیلا، اور اللہ کافی ہے کارساز ہونے کے اعتبار سے. عورت بھی یہ سمجھے میرا کارساز اللہ ہے، یہ شوہر جو میرا ہے یہ ظلم کر رہا ہے، میرے ساتھ انصاف نہیں کر رہا ہے، تو میں اسے تعلق بالکل نہیں کروں، اللہ بہتر میرے لیے کوئی راستہ پیدا کر دے گا، اللہ کارساز ہے. اسی طریقے سے بند بھی یہ سمجھے، کوئی عورت ہے دین کے معاملے میں نہیں اس کے ساتھ تعاون کر رہی ہے، وہ دین کا کام کرنا چاہتا ہے، تو آخر یہ نہیں ہے کہ سمجھا جائے کہ ہر صورت عورت سے تو نباہ کرنا ہے چاہے اللہ کس سے بغاوت ہو جائے، یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی. ہر چیز کو رکھنا ہے اپنے مقام پر. ان یشا یذھب کم ایھا الناس، لوگوں کیا سمجھتے ہو تم، اللہ چاہے تو تم سب کو لے جائے، ختم کر دے، بجا کے بے آخرین، اور لوگوں کو پیدا کر دے، تمہاری کوئی حیثیت نہیں اللہ کے مقابلے میں، نفس واحد کی طرح ہو، جب چاہے اللہ تعالیٰ تم سب کو نسل منتیا کر دے. وکان اللہ علی ذلک قدیرا، اور یقیناً اللہ تعالیٰ اس چیز پر قادر ہے. من کان یرید ثواب الدنیا فعند اللہ ثواب الدنیا والآخرہ، جو کوئی بھی دنیا کا ثواب چاہتا ہے، ساری بھاگ دوڑ محنت دن رات کی کوشش دنیا کمانے میں، اور پیسہ اور دولت اور جائیداد اور ترقی عہدوں میں ترقی اور اپنی اور زندگی کے اور ان چیزوں کے اندر لگے ہوئے ہیں سارے دن ساری رات، عند اللہ ثواب الدنیا والآخرہ، اللہ کے پاس تو ثواب دنیا کا بھی آخرت کا بھی ہے. تو ہی ناداں چند کلیوں پر قناعت کر گیا، ورنہ گلشن میں علاج تنگیے دورامی تھا. اللہ سے تم مانگو دنیا بھی مانگو آخرت بھی مانگو. ربنا آتنا فی الدنیا حسنت و فی الآخرت حسنت و قنا عذاب النار، اللہ کے ساتھ اپنے معاملے کو درست کرو، خلوص و اخلاص کے اوپر اپنا تعلق استوار کرو، اس کی طرف سے جو ذمہ داریاں ہیں انہیں ادا کرو، پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ دنیا سے بھی نوازے گا. من کان یرید ثواب الدنیا فعند اللہ ثواب الدنیا والآخرہ وکان اللہ سمیعا بصیرا،
اور اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا اور دیکھنے والا ہے. اب جو آیت آ رہی ہے وہ پھر عظیم ترین آیات میں سے قرآن مجید کی. یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین ان یکن غنیاً او فقیراً فاللہ اولی بہما ولا تتبعوا الہوا ان تعدلوا وان تلووا او تعرضوا فان اللہ کان بما تعملون خبیرا. اے اہل ایمان کھڑے ہو جاؤ عمل کو قائم کرنے کے لیے پوری قوت کے ساتھ. سورہ آل عمران میں ہم نے کیا کہا تھا؟ اللہ قائمًا بالقسط ہے. شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکت وولو العلم قائمًا بالقسط. جب اللہ عدل قائم کرنا چاہتا ہے تو اللہ کے اس دنیا میں کارندے کون ہیں؟ اہل ایمان سپاہی ہیں، اللہ کے سپاہی. لہذا عدل قائم کرے گا اللہ دنیا میں اہل ایمان کے ذریعے. اللہ دین کا غلبہ چاہتا ہے لیکن اہل ایمان کو جانیں دینی ہوگی، کوششیں کرنی ہوگی، اظہار کرنا ہوگا، قربانیاں دینی ہوگی، تب دین غالب ہوگا. لیکن یہ اندازہ کیجئے کہ کس قدر اہمیت ہے عدل و قسط. یہ جو سوشل جسٹس کا معاملہ ہے، جتنا زور اسلام نے دیا ہے بدقسمتی سے آج کا ہمارا مذہبی طبقہ اتنا ہی اس سے بے بہرا. سرے سے انہیں پتہ ہی نہیں کہ سوشل جسٹس کی بھی کوئی اہمیت اسلام میں. قانون کی اہمیت ہے، تعزیرات کی اہمیت ہے، چور کا ہاتھ کاٹو اس کی اہمیت تو معلوم ہے، لیکن یہ کہ اس نظام کو درست کرو، ظلم ختم کرو، ایکسپلائٹیشن ختم کرو. یہ سرمایہ دار جس طریقے سے خون چوس رہے ہیں اور چوس چوس کا جیسے مچھر پھول جاتا ہے ہمارا خون پی کر، اس طرح وہ پھولے ہوئے ہیں. آخر یہ پورا نظام درست کرو نا. یہ مشین جو ہے، یہ پورا نظام جو ہے جس میں کہ ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ جو ہے اس کا نظام غلط ہے. ایک ایسی چکی ہے کہ آٹا پیس کر ایک طرف ڈالتی ہے دوسری ڈالتی نہیں. ایک طرف بھوک ہے، کادل فقر ہے، یہ کونہ کفر. یہ فقر جو ہے تو کفر تک انسان کو پہنچا دیتا ہے. پہلے وہ نظام قائم کرو جس میں عدل ہو، جس میں ضمانت دی گئی ہو کہ ہر شخص کی، ہر شہری کی بنیادی ضروریات کی کفالت ہے جو نظام خلافت کے اندر ہے. پھر کوئی چوری کرے تو ہاتھ کاٹو، ضرور کاٹو، لیکن یہ ہے کہ قانون تو ہمیں معلوم ہے. بآلہ تو موجودہ آپ وہ قانون نافذ کر دیجیے، فائدہ ہوگا حرام خوروں کو، بلیک مارکیٹوں کو، جنہوں نے کہ حرام خوری سے دولت جمع کی ہوئی ہے. چور کا ہاتھ کٹے گا تو وہ پھر پاؤں پھیلا کے سوئیں گے، انہیں ڈر کھائے کرا، فائدہ ہونا ہوگا. اصل شہر یہ، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ شریعت نافذ نہ کی جائے، معاذ اللہ، لیکن یہ کہ شریعت شریعت ہے، دین دین ہے. لا جو ہے وہ سبسم کرتا ہے سسٹم کو، قانون جو ہے وہ کسی نظام کو قائم کرتا ہے، مضبوط کرتا ہے، سبسم کرتا ہے، اس کی خدمت کرتا ہے. جو سسٹم ہے نظام دین کا، اس کو قائم کرو، اور پھر اس کو قائم رکھنے کے لیے، اسے کنسولیڈیٹ کرنے کے لیے، اسے چلانے کے لیے، اسے مستقل کرنے کے لیے قانون نافذ کرو. یہ ہے جو کہ اصول ہے. یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، یہی مضمون سورہ مائدہ میں بھی آ جائے گا، کل ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. صرف یہ کہ اس میں ترتیب بدل گئی ہے، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، بس اتنا فرق ہے. لیکن اس میں اشارہ ہو گیا کہ اللہ اور قسط گویا کے مترادف الفاظ ہیں. گواہ بن جاؤ اللہ کے یا گواہ بن جاؤ قسط کے، کھڑے ہو جاؤ اللہ کے لیے یا کھڑے ہو جاؤ انصاف کے لیے. معلوم ہوا اللہ اور قسط یہ مترادف ہیں. یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم، خواہ یہ انصاف کی بات تمہارے اپنے خلاف جا رہی ہو، ابھی والدین یا تمہارے والدین کے خلاف جا رہی ہو، والاقربین کا تمہارے قرابت داروں کے خلاف جا رہی ہو، تمہارا تعلق عدل کے ساتھ، انصاف کے ساتھ، قسط کے ساتھ ہے، رشتہ داری کے ساتھ نہیں. ان یکن غنیاً اور فقیراً، ایک چور دروازہ یہ ہوتا ہے تو خیر حق تو اس کا نہیں بنتا ہے لیکن یہ غریب ہے، چلو میں اس کے حق میں فیصلہ کروں. ان یکن غنیاً اور فقیراً فاللہ اولا بہما، چاہے وہ شخص غنی ہے یا فقیر ہے، دونوں کا پشپنا اللہ ہے، دونوں کا کفیل اللہ ہے. تم نہیں ہو کفیل، تمہیں فیصلہ کرنا ہے جو صحیح ہے، جو عدل پر ہے، جو انصاف پر ہے، وہ فیصلہ کرنا ہے. کسی کی جانبداری نہیں، وہ جانبداری نہ باپ کی کرنی ہے، نہ ماں کی کرنی ہے، نہ بھائی کی کرنی ہے، نہ خود اپنی کرنی ہے. یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، اللہ کے گواہ بن کر کھڑے ہو جاؤ اللہ کے حق میں. دیکھیے شہادت اعلی، لوگوں پر گواہی، اور شہادت للہ، اللہ کے لیے گواہی.
یہو آز وٹنسز اللہ کے گواہ، یہ تو ہمیں ہونا چاہیے اللہ کے گواہ بن کر کھڑے ہو جائیں ہر حق بات جو اللہ کی طرف سے اس کے علم بردار ہو اور اس حق کو قائم کرنے کے لیے تل منجن لگانے کے لیے اپنے آپ کی کمر کس لیں. ولا انفسکم و الوالدین والاقربین ان یکن غنیا او فقیرا فاللہ اولا بهما، ان کا خیر خواہ اللہ ہے. فلا تتبعوا الہوا، تو دیکھو خواہشات کی پیروی نہ کرو. ان تعدلوا، مبادہ تم عدل سے ہٹ جاؤ کہ تم عدل نہ کرو، خواہشات کی پیروی کر کے عدل سے برگشتہ ہو جاؤ. وَإِن تَلْبُوا وَتُعْرِضُوا، اگر تم زبانوں کو ادھر ادھر مروڑے گے، بات جس کو آپ کہتے ہیں کہ اپنے الفاظ جو ہیں ان کو انسان جو ہے چون یور ورڈس، تو اس طریقے سے کہ بات کہنا بھی چاہتے ہیں کہہ بھی نہیں پا رہے ہیں، حق بات جو ہے زبان سے نکالنا نہیں چاہتے، غلط بات نکل نہیں رہی ہے. ان تلو اور توڑ، یا تم اعراض کرو گے، بچ جاؤ گے، منہ موڑ لو گے. فإن اللہ کان بما تعملون خبیرا، تو اللہ تعالیٰ جو کچھ تم کر رہے ہیں اس سے پوری طرح باخبر ہے، اللہ بے خبر نہیں ہے. اس کے بعد اب جو مضمون آ رہا ہے وہ شاید اس سورہ مبارکہ کا اہم ترین مضمون ہے. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل، اے ایمان والو ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر اور اس کتاب پر جو اس نے نازل فرمائی، اپنے رسول پر اور اس کتاب پر جو اس نے پہلے نازل فرمائی. ایمان والو ایمان لاؤ، چیمانی دار ایک ایمان ہے اقرار باللسان، وہ تو تمہیں حاصل ہے، وہ تمہیں موروثی طور پر حاصل ہو گیا. مسلمان ماں باپ کے گھر میں پیدا ہو گئے، وہ ایمان مل گیا. یا یہ کہ اس وقت پورا قبیلہ اسلام لا رہا ہے، ان میں پکے بھی تھے کوئی کچے بھی آ گئے، انہوں نے بھی کہا اشھد ان لا الہ الا اللہ اشھد ان محمد رسول اللہ، وہ ایمان ایک درجے میں تو حاصل ہو گیا. لیکن ہم پڑھ چکے ہیں کہ کوئی تمہیں اگر راستے میں ملا ہے اور وہ اپنا اسلام ظاہر کرتا، آپ کہہ نہیں سکتے کہ تم مومن نہیں ہو. تو ایمان کا ایک درجہ تو وہ ہے قانونی درجہ ہے کہ جس نے کہا اشھد ان لا الہ الا اللہ اشھد ان محمد رسول اللہ، وہ مومن ہے. لیکن کیا حقیقی ایمان یہی ہے؟ نہیں. ایمان کیا ہے؟ یقین قلبی. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ، ایمان لاؤ اللہ پر. اب ہم ترجمہ کریں گے، یوں کہیں گے ایمان لاؤ اللہ پر جیسے کہ ایمان لانے کا حق ہے، مانو رسول کو جیسے کہ ماننے کا حق ہے. اور یہ اسی وقت ادا ہوگا جب اللہ اور اس کے رسول پر ایمان دل میں کھب گیا ہو، جیسے صحابہ کے بارے میں فرمایا گیا سورہ حجرات میں، ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزیدہ فی قلوبکم، اللہ نے ایمان کو تمہارے نزدیک محبوب بنا دیا، اسے تمہارے دلوں میں کھبا دیا. اور کچھ لوگوں کے بارے میں فرمایا قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم، یہ بدو دعویٰ کر رہے ہیں ہم ایمان لے آئے. اے نبی ان سے کہہ دیجئے تم ہرگز ایمان نہیں لائے ہو. ہاں یوں کہہ سکتے ہو کہ ہم مسلمان ہو گئے، اسلام لے آئے ہیں، ہم نے سر تسلیم خم کر دیا، ہم نے اطاعت قبول کر لی، لیکن ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا ہے. اصل ایمان وہ ہے جو دل میں داخل ہو جائے، اقرار باللسان و تصدیق بالقلب. لیکن یہاں بھی اصل میں جو ہے روئے سخن کن کی طرف ہو رہا ہے؟ منافقین کی طرف ہو رہا ہے. وہ ایمان تو لائے تھے لیکن وہ ایمان ایمان نہیں تھا. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ، قرآن کے لیے لفظ نزل، والکتاب الذی انزل من قبل، اور تورات کے لیے انزل، اور اس کتاب پر بھی جو پہلے نازل کی گئی تھی. وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ، جو کوئی کفر کرے گا اللہ کا اور اس کے فرشتوں کا، وَكُتُبِهِ اور اس کی کتابوں کا، وَرُسُلِهِ اور اس کے رسولوں کا، وَيَوْمِ الْآخِرِ اور قیامت کے دن کا، فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا، تو وہ تو گمراہ ہو گیا اور گمراہی میں بہت دور نکل گیا. یہ آیتیں سب کی سب بہت ہی اہم ہیں اور بڑی گہری ہیں. ان الذين امنوا ثم كفروا ثم امنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا بشر المنافقين بان لهم عذابا اليما. دیکھیے یہ منافقت کا معاملہ کیا تھا؟ یہ ایسا نہیں تھا کہ ایک ہی دن میں آدمی منافق ہو گیا. ایک تو تھے وہ جو شعوری منافق تھے، جو فیصلہ کر کے، جو ہم سورہ آل عمران میں پڑھ آئے ہیں، صبح ایمان کا اعلان کریں گے، شام کو ہم پھر کافر ہو جائیں گے، مرتد ہو جائیں گے. تو معلوم ہوا ایمان انہیں نصیب ہوا ہی نہیں، اور انہیں بھی معلوم تھا کہ ہم مومن نہیں ہیں، ہم ایمان لائے نہیں ہیں، تو دھوکہ دے رہے ہیں. یہ شعوری منافق ہوا. غیر شعوری منافق کون سے ہوتے تھے؟ کہ جو آئے تو تھے، کوئی دل میں دھوکہ دینے کی نیت نہیں تھی، انہیں اندازہ نہیں تھا کہ یہ، وہ سمجھتے تھے پھولوں کی سیج ہے،
نکلا وہ کانٹوں بڑا بستر. اب انہیں قدم قدم پہ رکاوٹ ہے, وہ ارادہ وہ پختگی نہیں ہے, ایمان کی وہ گہرائی نہیں ہے کہ ہر کے بعد آباد جو ہو سو ہو. ان کا کیا ہوتا ہے, کچھ دو قدم چلے, کچھ پیچھے ہٹ گئے, کچھ چھٹک گئے, کچھ چلے, کچھ ہمت کی, کچھ رک گئے. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اب لوگ ان کے ڈانٹ ڈپٹ کرتے ہیں, تم کیا کرتے ہو. تو اب انہوں نے کیا کیا, جھوٹے بہانے بنانے شروع کیے, اور پھر آخری درجہ جھوٹی قسمیں کھانے شروع. خدا کی قسم یہ مجبوری تھی, اس لیے میں رک گیا تھا. تم سمجھتے ہو کہ میں جہاز میں نہیں جا رہا تھا, تم ایسا گمان تو نہ کرو. مجھے یہ مجبوری ہو گئی تھی, میری بیوی مر رہی تھی, میں کیسے جا سکتا تھا, وغیرہ وغیرہ, جھوٹی قسمیں. تو یہ جو ہے معاملہ ایمان اور کفر کا, یہ یوں چلتا رہتا ہے. اگرچہ اوپر جو ہے وہ پردہ تو ایمان کا ہے, کافر تو وہ ہوا ہی نہیں, اسلام لے آیا تھا, مومن ہے, اور وہ ارتداد کا اس نے اعلان نہیں کیا. لیکن اب ایمان کی طرف آیا پھر کفر کی طرف گیا, پھر ایمان کی طرف آیا پھر کفر کی طرف گیا. یہ مذبذبین بین ذالک, آسیلیشن جو ہے یہ ہوتی رہتی ہے. اور اس کی بہترین مثال کیا ہے, کبھی اگر کسی کو آپ نے دریا میں کسی تالاب میں ڈوبتے دیکھا ہو, نیچے گیا پھر آیا ذرا اوپر, پھر گیا پھر آیا, پھر گیا تو گیا, بالکل وہ نقشہ ہے جو یہاں ہے. ان الذین آمنوا ثم کفروا, کفر سے مراد نفاق ہے, کفر قانونی نہیں, کفر حقیقی, کفر بعدوی, کفر باطنی, اندر ہی اندر ہو رہا ہے سب کچھ جو ہو رہا ہے. انہوں نے انکار اور اعلان کیا ہی نہیں ہے, اسلام سے انکار نہیں کیا, کفر کا اعلان نہیں کیا, یہ اندر ہو رہا ہے اس کی شخصیت کے باطن میں. ان الذین آمنوا ثم کفروا, ثم آمنوا ثم کفروا, ایمان لائے پھر کفر کیا, پھر ایمان لائے پھر کفر کیا, ثم ازدادوا کفرا, پھر کفر میں بڑھتے چلے گئے. لم یکن اللہ لیغفر لہم, اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو مغفرت کرنے والا نہیں, ایسے لوگوں کی مغفرت کرنے والا نہیں. ولا لیہدیہم سبیلا, اور نہ ایسے لوگوں کو راستہ دکھائے گا. اگلی آیت میں کھول دیا کہ یہ کن کا تذکرہ ہے, بشر المنافقین بأن لهم عذابا علیما, اے نبی ان منافقوں کو بشارت دے دیجئے کہ ان کے لیے دردناک عذاب. یہاں تو آنا ہے تو یکسو کیا ہو, ریزرویشن رکھ کر مت آؤ. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ, کان کھول کر آؤ. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتُسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا. تمہیں سننی پڑے گی, ساری تلخ باتیں سننی پڑے گی, کڑوے بھوت کرنے پڑیں گے, قدم قدم پر آزمائش آئے گی. در رہے منزل لیلا کے خطر ہاش بسے, شرطِ اول قدم ہی میں اس کے مجموع باشی. بشر المنافقین, تنزیہ انداز ہے, ان منافقوں کو بشارت دے دیجیے ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ ان کے لیے بہت دردناک عذاب. الذین یتخذون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین, ان کی ایک شان یہ بھی تھی کہ وہ جو کفار تھے ان کو دوست بناتے تھے. وہ چاہتے تھے نا, ڈونٹ کیپ آل یور ایگز ان ون باسکٹ, بالکل یکسو مسلمانوں کے ساتھ ہو جائے, کیا پتا ہے کل پڑھنا جو ہے بدل جائے. تو کفار کے ساتھ بھی کیپ سم گڈ آفس ود دیم آلسو, کچھ نہ کچھ ان کے ساتھ رہے معاملہ, کہہ سکے وقت کے اوپر, تو دوستیاں رکھتے تھے. الذین یتخذون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین, اہل ایمان کو چھوڑ کر ان کو دوست بناتے ہیں اور ان کو اپنا پشپنا بناتے ہیں. ایبتغون عندہم العزۃ, کیا وہ ان کے اس قرب میں اور ان کی محفلوں میں جا جا کر عزت چاہتے ہیں, عزت کی تلاشی ہے. امریکہ جانا, کلنٹن صاحب سے ملنا, بہت بڑا اعزاز ہے, اتنے بڑا اعزاز مل گیا, تو یہ عزت ہی ہے جو انسان ڈھونڈنے کے لیے, اور اس کے لیے کروڑوں روپیہ خرچ ہوتا ہے. اس کے لیے جو بھی لابنگ ہوتی ہے, اس کے لیے وہ چند منٹ کی ملاقات کے لیے وہ بھی, اور کچھ اس سے حاصل ہو نہ ہو, باقی جو پالیسیاں ان کی چلتی رہتی ہیں, وہ تو جو بھی ان کا سی آئی اے کر رہا ہے یا کوئی اور پینٹاگون کر رہا ہے, وہ تو بیٹھا ہوا ہے فگر ہینڈ, اس کے سوا کچھ بھی نہیں. الذین یتخذون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین یبتغون عندهم العزۃ للہ جمیعا, عزت کل کی کل اللہ کے اختیار میں ہے, کہاں عزت ڈھونڈ رہے ہو. وقد نزل علیکم فی الکتاب, اور یہ بات تم پر نازل کی جا چکی ہے کتاب میں, یہ سورہ انعام کی آیت نمبر 68 ہے, جس میں روکا گیا مسلمانوں کو کہ جب تم دیکھو کہ کافر لوگ جو ہیں استہزاء کر رہے ہیں, قرآن کا مذاق اڑا رہے ہیں, تو کم سے کم یہ ہے. اب مکے کی آیت ہے, وہ اس وقت مسلمانوں میں اتنا زور تو نہیں تھا کہ ان کو چھپ کر سکتے زبردستی, لیکن یہ کم سے کم یہ کرو کہ وہاں بیٹھو مت, وہاں سے چلے جاؤ, احتجاجاً جو ہے وہاں سے رخصت ہو جاؤ, پھر وہاں بیٹھو نہیں. اگر بیٹھے رہو گے تو ہو سکتا ہے تمہاری غیرت کے اندر کچھ کمی آتی چلی جائے, تمہاری جو حص جو ہے وہ پھر کند پڑ جائے.
تو اسی کا حوالہ دیا جا رہا ہے، وقد نزل علیکم، اللہ اتار چکا ہے تم پر فی الکتاب، اسی کتاب میں قرآن میں، ان اذا سمعتم آیات اللہ یکفر بها، جب تم سنو کہ اللہ کی آیات کا کفر کیا جا رہا ہے، وہ یستہزأ بها، اور ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، فلا تقعدوا معهم، تو ان کے ساتھ مت بیٹھو، حتی یخوضوا فی حدیث غیرہ، یہاں تک کہ پھر وہ کسی اور بات میں لگ جائے، پھر دوبارہ آ جاؤ، کوئی حرج نہیں، کوئی اور بات ہے، اس لیے کہ بہرحال ان کو کوئی نے تبلیغ کرنی ہے، ان سے گفتگو کرنی ہے، تعلق منقطع نہیں کرنا، لیکن جب وہ یہ حرکت کر رہے ہیں تب ان کے قریب مت بیٹھو. انکم اذن مثلہم، اگر تم بھی بیٹھے رہو گے اس وقت اسی حالت میں ان کے ساتھ، تو پھر تم بھی ان جیسے ہو جاؤ گے. ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا، یقیناً اللہ تعالیٰ جمع کر کے رہے گا منافقوں کو بھی اور کافروں کو بھی جہنم میں، سب کو. الذین یتربصون بکم، وہ جو تمہارے لیے ایک انتظار کی حالت میں ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں، دیکھیے اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، تیل دیکھو، تیل کی دھار دیکھو، آخری فتح مسلمانوں کو ہوتی ہے یا کفار کو ہوتی ہے، دونوں کے ساتھ کچھ نہ کچھ تعلقات رکھو، تاکہ وقت جو بھی ہو، جو بھی صورت حال سچویشن جو بھی ہو جائے، ہم اس کے اندر اپنے بچاؤ کی کوئی شکل کر لیں. تو الذین یتربصون بکم، تمہاری باقات میں ہے، منتظر ہیں، سوچ رہے ہیں. فَإِن كَانَ لَكُمْ فَتْحٌ مِنَ اللَّهِ، تو اگر تمہیں فتح مل جاتی ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، قَالُوا أَلَمْ نَكُنْ مَعَكُمْ، وہ آ جائیں گے، ہم بھی تو آپ کے ساتھ تھے، مسلمان تھے، ہمارا بھی حصہ نکالیے مال و غنیمت میں سے. وَإِن كَانَ لِلْكَافِرِينَ نَصِيبٌ، اور اگر کوئی حصہ پہنچ جائے کافروں کو، کوئی فتح ہونے وقتی طور پر حاصل ہو جائے، ان کا پلڑا بھاری ہو جائے، قَالُوا، تو وہ کہے کہ اپنے ان کافر ساتھیوں سے، أَلَمْ نَسْتَحْوِذْ عَلَيْكُمْ، کیا ہم نے آپ کا گھیراؤ نہیں کر لیا، کیا ہم نے آپ کو بچایا ہوا تھا، کہ یہ مسلمان جو ہیں ہم تو اوٹ بنے ہوئے تھے اصل میں، آپ سمجھتے ہیں مسلمانوں کے ساتھ ہو کر ہم جنگ کرنے آئے تھے، نہیں، ہم اس لیے آئے تھے کہ مسلمانوں کے حملوں سے آپ کو بچائیں. الم نستانی کا میں کہوں الم ناکم من المومنین، انہوں نے بچایا ہے آپ کو مسلمانوں سے. فاللہ یحکم بینکم یوم القیامہ، تو اللہ ہی فیصلہ کرے گا تمہارے مابین قیامت کے دن. وَلَنْ يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا، اور اللہ تعالیٰ کافروں کو اہل ایمان کے مقابلے میں راہیاب نہیں کرے گا. اِنَّ الْمُنَافِقِينَ يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَهُوَ خَادِعُهُمْ، یہ منافق اللہ کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں اور اللہ انہیں دھوکہ دے رہا ہے. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، جب نماز کے لیے بھی کھڑے ہوتے ہیں تو کثرت مندی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، طبیعت میں بشاشت نہیں ہوتی. یراؤون الناس، لوگوں کو دکھاوے کے لیے. ولا یذکرون اللہ الا قلیلا، اور نہیں ذکر کرتے حقیقت میں اللہ کا مگر بہت کم. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. الحمد للہ وکفا والصلاة والسلام علی عباده الذین اصطفا، خصوصاً على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سوره النساء، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ان المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا مُذَبْذَبِينَ بَيْنَ ذَلِكَ لَا إِلَٰهَ هَٰؤُلَاءِ وَلَا إِلَٰهَ هَٰؤُلَاءِ وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَتَّخِذُوا الْكَافِرِينَ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِ الْمُؤْمِنِينَ أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعصمنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. آمين يا رب العالمين. سورة نساء کے بارے میں نے شروع ہی میں آپ سے عرض کر دیا تھا
کہ اس میں سب سے زیادہ خطاب کا رخ جو ہے وہ منافقین کی طرف ہے، اگرچہ کہیں خطاب براہ راست یا ایوہ الذین نافقو کے الفاظ میں نہیں، یا ایوہ الذین آمنو، اس لیے کہ وہ بھی ایمان کے دعوے دار تھے، ایمان کے مدعی تھے، قانونی طور پر وہ بھی مسلمان تھے، مومن تھے. تو یہ طویل ترین مضمون جو ہے اب کنکلوڈ ہو رہا ہے ان آیات مبارکہ میں. ان المنافقین یخادعون اللہ، یقیناً منافق کوشش کر رہے ہیں اللہ کو دھوکہ دینے کی. یہ سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع میں بھی آیت آئی تھی، میں نے عرض کیا تھا کہ مخادعہ باب مفعلہ میں کسی شے کی کوشش ہوتی ہے، اس لیے کہ سامنے مقابلہ ہوتا ہے اور پتہ نہیں ہوتا کون جیتے گا کون ہارے گا. لیکن یہاں اللہ کی طرف سے وہ خادعہم، اور یہ خادع جو ہے اس ثلاثی مجرد سے اس میں فاعل ہے، اور یہ آتا ہے جہاں زوردار تاکید کے لیے، اللہ ان کو دھوکہ دے کر رہے گا، یعنی یہ کہ اللہ نے ان کو جو ڈھیل دی ہوئی ہے وہ سمجھ لے کہ ہم کامیاب ہو رہے ہیں، ہمارے اوپر ابھی تک کوئی آنچ نہیں آئی، کوئی پکڑ نہیں ہوئی، کوئی گرفت نہیں ہوئی، ہم دونوں طرف سے بچے ہوئے ہیں. اس حوالے سے وہ اپنی اس ڈھیل کی وجہ سے بڑھتے چلے جا رہے ہیں، بڑھتے چلے جا رہے ہیں، بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور یہی در حقیقت اللہ کی طرف سے گویا کہ ان کو دھوکہ ہے جو دیا جا رہا ہے، کہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم کامیاب ہیں. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَىٰ، اور جب وہ کھڑے ہوتے ہیں نماز کے لیے، یہ نماز کی طرف، تو کھڑے ہوتے ہیں بڑے کسل مندی کے ساتھ. یہاں ذرا نوٹ کر لیجئے کہ قاما جو ہے، قاما یقومو، یہ آتا ہے کھڑے ہونے کے لیے، قائم، اس سے اس میں فاعل ہے. لیکن جیسے انگریزی زبان میں آپ کو معلوم ہے کہ ورب کے بعد پریپوزیشنز کی تبدیلی سے بڑے بڑے مفہوم بدل جاتے ہیں. انگریزی میں ٹو گیو ایک خاص مصدر ہے، ٹو گیو اپ، اب زمین و آسمان کا فرق ہو گیا، ٹو گیو ان بالکل ہی الٹی بات ہو گئی. عربی میں اتنا فرق نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی ظاہر بات ہے کہ جو پریپوزیشنز چینج ہوتی ہیں تو فرق پڑتا ہے. اسی لیے میں نے کہا تھا قام اعلی اور رجال و قوامون علی النساء، اس میں حاکم ہونا، سربراہ ہونا، کسی کے حکم کا نافذ ہونا. قام اعلی، کسی شے کے لیے کھڑے ہونا، کسی شے کی طرف کھڑے ہونا، کوئی کام کرنے کا ارادہ کرنا. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَىٰ، جب کھڑے ہوتے ہیں نماز کی طرف تو صاف نظر آ جاتا ہے کہ طبیعت میں بشاشت نہیں ہے، طبیعت میں آمادگی نہیں ہے، مجبوراً کیونکہ اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرنا ہے زیادہ کھڑے ہو رہے ہیں. قَامَ بے، ہم نے پڑھا تھا، قَوَّامِينَ بِالْقِسْطِ، قَائِمًا بِالْقِسْطِ، اللہ کی شان ہے کسی شے کو قائم کرنا. تو اس طریقے سے یہ جو الفاظ ہوتے ہیں ان کے ساتھ پریپوزیشنز کی چینج سے، یہ ہمارے ہاں عربی میں اس کو جو حروف جار کہتے ہیں، ان کے اضافے سے بہت اضافی معنی پیدا ہو جاتے ہیں. یراؤون الناس ولا یذکرون اللہ الا قلیلا، وہ لوگوں کو صرف دکھانے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، اور حقیقت میں جو ذکر الہی، جو نماز کا اصل مقصد ہے، اقیم الصلاۃ علی ذکری، وہ انہیں نہیں حاصل ہوتا مگر بہت تھوڑا سا. کسی وقت کوئی واقعتاً اس بے دھیانی میں بھی ہو سکتا ہے کوئی آیت جو ہے وہ بجلی کے کڑکے کی طرح کڑک کر اور ان کے شعور کے اوپر کچھ نہ کچھ اثرات پیدا کر دے. الا قلیلا، بہت اشاس. مذبذبین بین ذالک، یہ اس کے مابین مذبذب ہو کر رہ گئے ہیں، کفر کی طرف یا ایمان کی طرف یکسو نہیں ہو رہے. اس لیے بار بار حضرت ابراہیم کے ساتھ، حضرت ابراہیم کے تذکرے کے ساتھ حنیف کا لفظ آتا ہے، یکسو ہو جاؤ. دنیا میں کفر پر بھی انسان یکسو ہو تو کم سے کم دنیا بن جائے گی اس کی، لیکن یہ کہ اصل میں اگر دنیا اور آخرت دونوں بنانے ہیں تو پھر ایمان کے ساتھ یکسو ہونا ضروری ہے. لیکن جو بیچ میں رہیں گے ادھر کے نہ ادھر کے، تو ان کے لیے تو خسرت دنیا والآخرہ، ان کے لیے دنیا اور آخرت دونوں کا گھاٹا اور نقصان ہے. لا الہ الا ولا الہ الا، نہ تو یہ ان کی جانب ہے نہ ان کی جانب ہے، نہ ان کے ساتھ یکسو ہے نہ ان کے ساتھ یکسو ہے، نہ اہل ایمان کے ساتھ مخلص ہے نہ اہل کفر کے ساتھ مخلص ہے. وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَن تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا، اور جسے اللہ ہی نے گمراہ کر دیا ہو، یعنی جس کی گمراہی پر اللہ کی طرف سے مہر تصدیق سخت ہو چکی ہے، پھر اب اس کے لیے فَلَن تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا، اس کے لیے اب کوئی راستہ نہ پاؤ گے. یَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَتَّخِذُوا الْكَافِرِينَ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِ الْمُؤْمِنِينَ، یہ مضمون پہلے بھی آ چکا ہے. یہ بھی نفاق کی علامت ہے کہ اہل ایمان کو چھوڑ کر کافروں کے ساتھ دوستیوں کی پینیاں بڑھائی جائیں.
اہل ایمان مت بناؤ کافروں کو اپنے حمایتی اور مددگار اور دوست اور بھیدی مسلمانوں کو چھوڑ کر. اتریدون ان تجعلوا للہ علیکم سلطانا مبینا, کیا تم چاہتے ہو کہ تم اپنے خلاف اللہ کے ہاتھ میں ایک دلیل دے دو, حجت دے دو؟ یعنی اللہ تعالیٰ جب محاسبہ کرے گا آخرت میں تو اس دلیل کا کیا جواب دو گے کہ تمہاری دوستیاں کافروں کے ساتھ تھی؟ تو یہ تو حجت قاطع بن جائے گی تمہارے خلاف. علیکم, علیکم سلطان مبینا, یہ حجت قاطعہ ہوگی تمہارے خلاف. اب یہ آ رہی آیت ایک اعتبار سے یہ منافقین کے حق میں قرآن حکیم کی سخت ترین آیت ہے, اگرچہ جو سخت ترین آیت بعض اعتبارات سے بلکہ ایک خاص لطیف پہلو سے سخت تر جو آیت ہے وہ سورہ توبہ میں آئے گی. یہ دو صورتیں ہیں اصل میں طویل صورتوں میں سے, سورہ توبہ اور سورہ نساء, جس میں کہ نفاق کا مضمون سب سے زیادہ تفصیل کے ساتھ آیا. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, یقینا منافق آگ کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے. ولن تجد لهم نصیرا, اور تم نہ پاؤ گے ان کے لیے کوئی مددگار. الا الذین تابوا, اصل میں منافقت کا آخری پردہ جو چاک ہوگا وہ ہوگا سورہ توبہ میں, سورہ گویا کہ سن 9 ہجری میں جا کر. ابھی یہ ہم سن 4 ہجری کے آس پاس ہیں, اس حوالے سے ذرا ابھی فصل ہے. تو ابھی ان کے لیے رعایت رکھی ہے کہ توبہ کا دروازہ تمہارے لیے ابھی کھلا ہے. الا الذین تابوا واصلحوا, اب بھی اگر سوائے ان کے جو توبہ کریں اور اصلاح کر لیں, واعتصموا باللہ, اور اللہ سے چمٹ جائیں, یکسو ہو جائیں, ایک ہی طرف کے ہو جائیں, قولوا ربانیین, اللہ والے بن جائیں, شیطان سے پنگے نہ بڑھائیں, شیطان کے ایجنٹوں سے اپنی دوستیاں نہ کریں, یکسو ہو جائیں اور اپنے آپ کو اس کے ساتھ وابستہ کر دیں. ہر کے بعد آباد, اب یہ کشتی جو ہے ایمان کی اور اسلام کی اگر یہ تیرتی ہے تو ہم تیریں گے, اگر خدا نہ خواستہ اس کے لیے کوئی حادثہ ہے تو ہم بھی اس حادثے میں شامل ہو گیا. وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ لِلَّهِ, یہ ہے بہت اہم اصطلاح, اِنَّ الَّذِينَ تَابُوا وَأَصْلَحُوا وَاعْتَصَمُوا بِاللَّهِ وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ لِلَّهِ, اپنی اطاعت کل کی کل اللہ کے لیے کر لیں, مخلص کر لیں. یہ نہ ہو کہ زندگی کے کچھ حصے میں اطاعت اللہ کی ہو رہی ہے, کچھ حصے میں کسی اور کی ہو رہی ہے. کیا کریں جی, یہ معاملہ تو رواج کا ہے, کیا کریں, اگرچہ ہے تو غلط شریعت کی روح سے لیکن برادری کا رواج ہے, برادری کو چھوڑ تو نہیں سکتے. معلوم ہوا آپ نے اپنی اطاعت کے حصے جو ہیں علیحدہ کر لیے, یہ حصہ جو ہے برادری کی اطاعت میں جائے گا, یہ حصہ اللہ کی اطاعت میں جائے گا. اطاعت جب تک کل کی کل اللہ کی نام, جیسے سورہ بقرہ میں ہم نے پڑھا تھا, قاتلوا حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین للہ, دین ہو جائے پورا اللہ کے لیے. تو ایک تو اجتماعی سطح پر دین اللہ کے لیے ہو جائے, یعنی اسلامی ریاست قائم ہو جائے, پورا اسلامی قانون ہو, پورا اسلامی نظام ہو. اگر یہ نہیں ہے تو ایک شخص انفرادی سطح پر تو اپنی اطاعت کو خالص کر لے اللہ کے لیے, تو یہ تو انفرادی گویا کہ توحید عملی ہے. فَأُولَئِكَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ, مومنین تو یہ لوگ پھر اہل ایمان میں شامل ہو جائیں گے. یعنی ابھی پوائنٹ آف نو ریٹرن نہیں ہے ابھی سب کے لیے, بہت سے لوگ تو پہنچ چکے لیکن پھر بھی ابھی توبہ کا دروازہ کھلا ہے. وَسَوْفَ يُؤْتِي اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ أَجْرًا عَظِيمًا, اور جہاں تک مومنین کا تعلق ہے تو اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو تو ان قریب بہت بڑا اجر عطا فرمائے گا. اب یہ اپیل کے انداز میں بھی آخری بات ہے, مَا يَفْعَلُ اللَّهُ بِعَذَابِكُمْ, سوچو اے منافقو اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا لے گا. اللہ کو سیڈسٹ ہستی نہیں ہے معاذ اللہ کہ اسے لوگوں کو دکھ پہنچا کر خوشی ہوتی ہو. ایسے پرورٹڈ انسان ہوتے ہیں, ان کی شخصیتیں مست ہو چکی ہوتی ہیں, جو دوسروں کو تکلیف میں دیکھتے تو خوش ہوتے ہیں, دوسروں کو تکلیف پہنچا کر, کوف پہنچا کر انہیں کچھ راحت حاصل ہوتی ہے. تو اللہ معاذ اللہ ایسا نہیں. ما یفعل اللہ بعذابکم, اللہ کیا لے گا تم سے, تمہیں عذاب دے کر, ان شکرتم وآمنتم, اگر تم شکر کی روش اختیار کرو, ایمان کی روش اختیار کرو. وکان اللہ شاکرًا علیمًا, اللہ تو بہت ہی قدردانی فرمانے والا ہے, قدر افزائی فرماتا ہے. جو بندہ اس کے لیے کوئی کام کرے, محنت کرے, اللہ تعالیٰ اس کی قدر فرماتا ہے, اور جو بھی وہ کچھ کرتا ہے اس کے علم میں ہوتا ہے. کوئی شے ایسی نہیں ہے کہ جو ان اکاؤنٹڈ رہ جائے گی کہ میں نے یہ بھی کیا تھا اللہ کے لیے لیکن اس کا اجر مجھے نہیں ملا. اب جو یہ آخری حصہ ہے سورہ مبارکہ کا, اس میں بعض مضامین بہت ہی اہم ہیں بنیادی فلسفہ دین کے اعتبار سے. سب سے پہلی بات تو پھر آ رہی ہے وہی جو تمدنی اور معاشرتی معاملات ہوتے ہیں. معاشرے کے اندر
کسی بری بات کا بلند آواز کہنا، کسی بری بات کا چرچا کرنا بالفعل کوئی اچھی بات نہیں ہے، لیکن اس میں ایک استثناء ہے. کسی مظلوم کا معاملہ یہ ہے کہ اس کے دل سے اگر کوئی اگر جلے کٹے الفاظ بھی نکل جائیں کسی کے لیے تو وہ اللہ کنڈون کرے گا، معاف کر دے گا. لا یحب اللہ الجهر بالسوء من القول، اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے کہ کسی بات کو بلند آوازی سے کہا جائے بری بات کو. الا من ظلم، سوائے اس کے جس پر ظلم ہوا ہے، جس کا دل دکھا ہے. ابھی حال ہی میں نے جمعے میں وہ شعر سنائے تھے کہ فارسی زبان کا ایک شعر ہے، بترسد آہ مظلومہ کہ ہنگامے دعا کردن اجابت از در حق مہر استقبال می آید. مظلوموں کی آہوں سے ڈرو کہ جب ان کی زبان سے کوئی بد دعا نکل جاتی ہے تو اس دعا کی قبولیت جو ہے وہ خود استقبال کرنے کے لیے آتی ہے عرش سے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے. تو اس کا ترجمہ بھی اردو میں شعر ہی میں موجود ہے، ڈرو مظلوم کی آہوں سے جب اٹھتی ہیں سینوں سے، قبولیت ہے کرتی خیر مقدم چرخ سے آ کر. تو مظلوم کا مسئلہ یہ ہے کہ اس کو اس کی بھی اجازت ہے. وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا عَلِيمًا، اللہ سب کچھ سننے والا ہے اور سب کچھ جانتا ہے، اسے معلوم ہے جس کے دل سے یہ آواز نکلی ہے وہ کتنا دکھا ہوا ہے، اس کے احساسات کتنے مجروح ہوئے. ان تبدو خیرن اور تفو ہوں اور تافو سو فن اللہ کان آفو اور قدیرہ، جہاں تک تو خیر کا معاملہ ہے تم اسے بلند آواز سے کہو، ظاہر کرو یا چھپاؤ، برابر کی بات ہے. اللہ تعالیٰ کے لیے خیر تو خیر یہ ہر حال میں ہے، آیا ہو یا خفیہ ہو. اور تافو انسوئن، لیکن یہ ذرا اونچا مسئلہ ہے، اور اگر تم برائی خود سے معاف کر دیا کرو. اب یہ اپیل کے انداز میں مظلوم سے بھی کہا جا رہا ہے کہ اگرچہ تمہیں چھوٹ ہے یہ کہ تم پر گرفت نہیں ہوگی، لیکن تمہیں اس سے اعلیٰ تر و بلند تر رتبہ ہے، اسے کیوں نہیں حاصل کرتے. اور تافو انسوئن کہ تم کسی برائی سے درگزر کرو، معاف کر دو. فإن اللہ عفو قدیر، تو یقینا اللہ تعالیٰ بھی معاف فرمانے والا ہے اور قدرت رکھنے والا ہے. انسان تو بسا اوقات معاف کرنے پر مجبور بھی ہو جاتا ہے، اس لیے کہ بدلہ دینے کی قدرت نہیں رکھتا. اللہ تو مقتدرہ ہے، قدیر ہے، وہ تو جو چاہے فوراً جو ہے دیر اینڈ دین حساب چکا دے، لیکن نہیں، پھر بھی وہ اس کے باوجود وہ معاف فرماتا ہے. اب پھر یہ بہت اہم مضمون آ گیا ہے، وحدت الادیان کا جو ایک بنیادی جڑ ہے اس کی جڑ کو یہاں کاٹی جا رہی ہے. غلط فلسفہ جو وحدت ادیان کا، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فلسفہ وحدت ادیان کا ایک حصہ صحیح ہے کہ اوریجن سب کا ایک ہے، لیکن یہ کہ اب جو وہ شکلیں ہیں ان کی وہ ایک ہے، اس سے بڑی حماقت اور جہالت اور ضلالت اور گمراہی اور کوئی نہیں. اب یہ کانٹے کی بات بتائی جا رہی ہے کہ اصل میں دین میں جس شے کو، جس چیز کی وجہ سے یہ غلطی پیدا ہوتی ہے وہ کیا ہے، اللہ اور رسولوں میں تفریق پیدا کر دینا. ایک ہے رسولوں میں تفریق کرنا، ایک رسول کو ماننا ایک کو نہ ماننا، ایک ہے اللہ کو علیحدہ کر دینا رسول کو علیحدہ کر دینا. یہ جہالت ہے جو فتنہ انکار حدیث میں، فتنہ انکار سنت میں، اور یہ کہ بس اہل قرآن جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ رسول کا کام تھا قرآن پہنچا دینا، اللہ اللہ خیر صلی اللہ. اب اصل معاملہ ہمارا اور اللہ کا، اللہ کی کتاب ہے، ہم بھی سمجھتے ہیں، عربی زبان میں ہے، ہم اس کو خود سمجھیں گے، خود اس پر عمل کریں گے. باقی رسول نے اپنے زمانے میں مسلمانوں کو اس کی جو تشریح سمجھائی تھی، ٹھیک ہے، اس وقت انہوں نے قبول کر لی، لیکن رسول کی تشریح جو ہے وہ دائمی نہیں ہے، دائمی شے صرف قرآن ہے. وہ کہ اللہ کو اور رسول کو جدا کر دیا، وہ بات یہاں آ رہی ہے. ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ، یقیناً وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں اللہ کا اور اس کے رسولوں کا، ویریدون یفرقوا بین اللہ ورسلہ، اور وہ چاہتے ہیں کہ تفریق کر دیں اللہ کے اور اس کے رسولوں کے مابین. یہ دین الہی بھی یہی تھا کہ بس اللہ کا دین سمجھو، رسول سے کیا نسبت ہے. جب رسول کی نسبت ہو جائے گا، یہ دین مسیح ہے، یہ دین موسیٰ ہے، یہ دین عیسیٰ ہے، یہ دین فلاں ہے، اگر رسولوں کا یہ فیکٹر جو ہے، جو ڈیفرینشیٹنگ فیکٹر ہے، نکال دیا جائے تو اللہ تو سب کا کامن ہے، تو دین الہی ہو گئے. ان الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون ان يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم کچھ کو مانیں گے کچھ کو نہیں مانیں گے، یعنی اللہ کو مانیں گے، رسولوں کا ماننا ضروری نہیں ہے، اللہ کی کتاب کو مانیں گے، رسول کی سنت کا ماننا کوئی ضروری نہیں. ويريدون ان يتخذوا بين ذلك سبيلا، اور وہ چاہتے ہیں کہ اس کے بین بین ایک راستہ نکال لیں، اللہ کو ایک طرف کر دیں، رسول کو ایک طرف کر دیں. اولئک هم الکافرون حقا، یہ لوگ کٹر کافر ہیں،
ان کے کافر ہونے میں کوئی شک نہیں، یہ حق کہ یہ کافر ہیں. واعتدنا للکافرین عذابا مہینا، اور ہم نے ایسے کافروں کے لیے بڑا اہانت آمیز عذاب تیار کر رکھا ہے. والذین آمنوا باللہ ورسولہ، اور جو لوگ ایمان رکھتے ہیں اللہ پر اور اس کے رسولوں پر، ولم یفرقوا بین احد منہم، اور انہوں نے ان میں سے کسی کے مابین کوئی تفریق نہیں کی، نہ اللہ کو رسول سے جدا کیا نہ رسول کو رسول سے جدا کیا. ہم تو سب کو مانتے ہیں، لا نفرق بین احد من رسلی، ان کو بھی مانتے ہیں جن کے نام قرآن مجید میں آ گئے ہیں، اور مانتے ہیں کہ اور بھی بے شمار آئے ہوں گے، یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتے، تعلیم کے ساتھ نہیں کہہ سکتے، یہ معلوم ہے اور بھی بہت نبی آئے ہیں. کسی پرٹیکولر پرسن کے بارے میں یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتے، یہ یقین سے کہہ سکتے کہ بے شمار نبی اور بھی آئے، رسول اور بھی آئے. لم یفرقوا بین احد منہم اولئک سوف یؤتیہم اجورہم، یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہیں اللہ تعالیٰ ان کے اجر عطا فرمائے گا. وکان اللہ غفور الرحیم، اور یقیناً اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے. یسألک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتاب من السماء، یہ اہل کتاب یہودی ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان پر ایک کتاب آسمان سے اتاری جائے، یعنی جیسے تورات اتری تھی. آپ تو کہتے ہیں مجھ پر وہی آتی ہے، کہاں لکھی ہوئی ہے وہ وہی، کون لایا ہے ہمیں تو پتہ نہیں. موسیٰ کو تو وہ لکھی ہوئی ملی تھی اور وہ پتھر کی تختیوں میں لے کر آئے تھے. یسألک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتاب من السماء فقد سألوا موسیٰ اکبر من ذلک، تو اے نبی آپ فکر نہ کریں، ان کی پرواہ نہ کریں، انہوں نے ان کے آبا و اجداد نے موسیٰ سے اس سے بھی بڑھ کر مطالبے کیے تھے. فقالوا ارنا اللہ جہرتاً، یاد کرو کہ وہ اللہ سے، انہوں نے تو یہ مطالبہ بھی کیا تھا کہ ہمیں دکھاؤ اللہ کو عیاناً، ہم خود دیکھنا چاہتے ہیں. فاخذتهم الصاعقه بظلمهم، تو ان کی اس گناہ کی پاداش میں انہیں ایک کڑک نے آ پکڑا تھا. ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءت البينات، پھر یہ کہ ان لوگوں کی ناہنجاری کا یہ بھی اندازہ کرو کہ جبکہ واضح نشانیاں ان کے پاس آ چکی تھی، نو معجزے حضرت موسیٰ کے وہ دیکھ چکے تھے، پھر بھی انہوں نے بچڑے کی برسی شروع کر دی. فعفونا عن ذلك، ہم نے ان تمام چیزوں سے درگزر کیا. وآتینا موسیٰ سلطان مبین، اور ہم نے موسیٰ کو غلبہ عطا کیا، واضح غلبہ، فرعون اور اس کے علاوہ لشکر کو ان کی نگاہوں کے سامنے غرق کر دیا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم، اور ہم نے ان کے سروں پر معلق کر دیا تھا طور کو، پہاڑ کو، جبکہ ان سے عہد لیا جا رہا تھا. وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا، اور ہم نے کہا تھا کہ جب یہ شہر فتح ہو جائے تمہارے ہاتھوں یریکو، تو اس میں داخل ہونا تو سروں کو جھکا کر. وقلنا لهم لا تعدوا في السبت، اور ہم نے ان سے یہ بھی کہا تھا کہ سبت کا، ہفتے کا جو قانون ہے، اس میں حد سے تجاوز نہ کرو. واخذنا منهم ميثاقا غليظا، اور ہم نے ان تمام باتوں کے ان سے بڑے گاڑھے قول و قرار لیے تھے، بہت گاڑھے واحدے کیے تھے. فبما نقضهم ميثاقهم، اب یہاں ان کے کچھ جرائم کی فہرست آ رہی ہے، اور یہاں یوں سمجھیے کہ مبتلا ہی کی تکرار ہو رہی ہے، اس میں جو خبر ہے وہ گویا کہ وہ محذوف ہے. یوں پہلے اگر سمجھ لیں گے تو بات یوں بنے گی، فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم، تو انہوں نے جو ہماری میثاق کو توڑا اور توڑتے رہے، جو بھی وعدے کیے تھے، ہم نے ان پر لعنت کر دی بس. لیکن یہ لعنت ہوں اتنی واضح بات تھی کہ اس کو کہنے کی ضرورت نہیں آئی، بلکہ اور ان کے جرائم کی فہرست بیان ہو رہی ہے. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله، اللہ کی آیات کے انکار کے سبب سے. وقتلهم الانبیاء بغیر حق، اور ان کا انبیاء کا قتل کر دینا بغیر حق. وقولهم قلوبنا غلف، اور ان کے اس کہنے کی پاداش میں کہ ہمارے دل تو غلافوں میں بند ہیں. بل قبا اللہ علیہا بکفرہم، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے ان کے اوپر مہر کر دی ہے ان کے کفر کے باعث. فلا یؤمنون الا قلیلا، ہاں واقعتا اب وہ ایمان نہیں لائیں گے مگر بہت ہی شاس. وبکفرہم وقولہم علی مریم بہتانا عظیما، اور بسبب ان کے اس کفر کے جو انہوں نے کیا، اور جو انہوں نے مریم پر ایک بہتان عظیم لگایا، حضرت مریم سلام علیہا پر بہتان یہ لگایا کہ یہ زنا کیا ہے اور یہ یوسف نجار کا بیٹا ہے یہ مسیح. اگرچہ ان کے روایات کے مطابق یہ ہے کہ ان کی نسبت تھی، یوسف نجار بڑھئی تھے، ان کے ساتھ حضرت مریم کی نسبت ہو چکی تھی، لیکن وداعی نہیں ہوئی تھی. لیکن وداعی سے پہلے ہی ان کے مابین تعلق ہوا اور یہ بیٹا ہو گیا، تو یہ تو پھر ولد الزنا ہوا. یہ تھی اتنی بڑی بات تھی جو وہ کہتے ہیں، اور اس کو باقاعدہ پکچر بنا کے امریکہ میں چلاتے ہیں. سن آف مین، تم جسے سن آف گاڈ کہتے ہو وہ سن آف مین ہے. اب سن آف مین جو ہے اس کو سمجھ لیجئے کہ اس کا مطلب کیا ہوا. پھر آؤٹ آف ویڈ لاک ہی تو آخر ہوا نا، اس کا جو پیدا ہوا اگر حضرت مسیح
تو وہ صحیح جائز ولادت سے تو نہ ہوا اگر انسان کا بیٹا ہے. بہرحال اتنے بڑے بڑے بہتان لگائے. وَبِكُفْرِهِمْ وَقَوْلِهِمْ عَلَى مَرْيَمَ بُهْتَانًا عَظِيمًا وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ. اور بسبب ان کے یہ کہنے کہ ہم نے قتل کیا مسیح کو عیسیٰ ابن مریم کو رسول اللہ اللہ کے رسول کو. یہ رسول اللہ ان کا لفظ نہیں ہے, یہ اللہ کی طرف سے سائن آف ایکسکلیمیشن کے ساتھ. اچھا ان کا دعویٰ یہ ہے کہ انہوں نے اللہ کے رسول کو قتل کیا جبکہ رسول تو قتل ہو ہی نہیں سکتا. کتب اللہ لاغلبن انا و رسولی, یہ تو اللہ کا فیصلہ ہے, طے شدہ لکھا ہوا ہے کہ میں اور میرے رسول تو غالب آ کر رہیں گے. تو ان کی تو یہ جرتیں ہیں کہ یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اللہ کے رسول کو قتل کیا ہے. وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ, ہرگز انہوں نے قتل نہیں کیا نہ اسے سولی دی. وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ, بلکہ اس کی شبیہ بنا دی گئی ان کے لیے, صورت بنا دی گئی, مشابہت کر دی گئی اس کے ساتھ ان کے لیے کہ انہوں نے جس کو سمجھا ہے کہ وہ مسیح ہے وہ مسیح نہیں تھا, وہ مسیح کی جگہ کوئی اور تھا. جو انجیل برنباس سے معلوم ہوتا ہے کہ جوداس اسکریوٹ جو کہ حواریین میں سے ایک تھا, ویسے اس کی نیت اور تھی, بدنیت کی نہیں تھی, وہ ایک لمبی بات ہو جائے گی, اس کا وقت دورہ قرآن میں نہیں ہے, نیت اس کی کچھ اور تھی, لیکن اس نے گرفتار کرایا تھا. اور اس گرفتاری کے پاداش میں پھر اللہ تعالیٰ نے اس کی شکل جو حضرت مسیح کی بنا دی, اور حضرت مسیح کی جگہ وہ پکڑا گیا اور سولی چڑھا. وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه, اور جو لوگ اس کے بارے میں اختلاف میں پڑے ہوئے وہ شکوں کو شبہات میں ہیں, انہیں کچھ پتہ نہیں کہ ہوا کیا کیسے ہوا. ما لهم به من علم, ان کے پاس اس کے ضمن میں کوئی علم نہیں ہے, الا اتباع ظن, سوائے اس کے کہ اٹکل پچوں کے تیر چلاتے ہیں. وما قتلوه یقینا, یہ بات یقینی ہے کہ اسے قتل نہیں کیا گیا, وہ قتل نہیں ہوا, وہ صلیب نہیں دیا گیا علیہ الصلات والسلام. بل رفع اللہ الیہ, بلکہ اللہ نے اسے اٹھا لیا اپنی طرف. وکان اللہ عزیز الحکیمہ, اور اللہ تعالیٰ زبردست ہے کمال حکمت والا. اس کی تفصیل میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ کیا شکل پیش آئی تھی اس باغ میں جہاں حضرت مسیح اپنے حواریین کے ساتھ روپوش تھے, جو کہ تفصیل انجیل برنباس میں ہے. وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ, اور نہیں رہے گا اہل کتاب میں سے کوئی بھی مگر اس پر ایمان لا کر رہے گا اس کی موت سے قبل. یعنی حضرت مسیح مرے نہیں ہیں, زندہ ہیں, وہ دوبارہ آئیں گے, اور دوبارہ جب آئیں گے تو اہل کتاب میں سے کوئی شخص نہیں رہے گا جو ان پر ایمان نہ لے آئے. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا, اور قیامت کے دن وہی ان کے خلاف گواہ بن کر کھڑا ہوگا. یہ خلاف گواہی وہی آ گئی جو ہم نے پڑھا تھا 41ویں آیت میں, فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. ہر نبی کو اپنی قوم کے خلاف گواہی دینی, لہذا حضرت مسیح علیہ السلام اپنی اس قوم اپنی امت کے خلاف گواہی دیں گے. فَبِظُلْمٍ مِنَ الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ طَيِّبَاتٍ أُحِلَّتْ لَهُمْ, تو اللہ تعالیٰ کی ایک سنت یہ بھی ہے کہ کوئی قوم اگر کسی معاملے میں حد سے گزرتی ہے تو اس کو سزا کی ایک شکل یہ بھی ہوتی ہے کہ حلال چیزوں سے بھی محروم کر دیا جائے, حرام کر دی جائیں. تو ان لوگوں نے جنہوں نے یہودیت اختیار کی ان کی اسی غلط روش کے باعث, حرمنا علیہم طیبات, ہم نے بعض پاکیزہ چیزیں بھی ان پر حرام کر دی, وحلت نہ ہوں جو کہ اصلاً ان کے لیے حلال تھیں. جیسے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اگر اونٹ کا گوشت کھانا چھوڑ دیا تھا تو اللہ تعالیٰ تورات میں فرما دیتے کہ بھئی یہ حرام نہیں ہے, یہ تو اسرائیل نے حضرت یعقوب نے خود کر دیا, تو ایک اللہ نے کہا اچھا ٹھیک ہے ان کی جو ہے یہ سزا رہے, ان پر جو تنگی ہے وہ رہے. وَبِصَدِّهِمْ عَن سَبِيلِ اللَّهِ كَثِيرًا, اور بسبب ان کے اللہ کے راستے سے رکنے اور روکنے کے, اللہ کے راستے سے رکتے بھی ہیں روکتے بھی ہیں, تو اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو سزا کے طور پر بعض حلال چیزوں سے بھی محروم رکھا. وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا, اور پھر ان کے جرائم کی فہرست میں یہ بھی ہے کہ ان کا سود کھانا. وَقَدْ نُهُوا عَنْهُ, اور یہ کہ ان سے روک دیے گئے تھے, سود ان کی شریعت میں حرام ہے, آج بھی حرام ہے, لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ سود کا لین دین یہودیوں کا آپس میں حرام ہے, کوئی یہودی دوسرے یہودی سے سودی لین دین نہیں کرے گا, لیکن جنٹائلز کے لیے تو ان کا عام قاعدہ یہ ہے, گویمز اینڈ جنٹائلز, ان کے لیے ہم پر لیسا علینا فی الامیین سبیل, ہم پر کوئی گرفت ہے ہی نہیں, کوئی ذمہ داری ہے ہی نہیں, ہم جیسے چاہیں کریں, لوٹیں, کھسوٹیں, جس طرح چاہیں دھوکہ دیں, اور تو ظاہر بات ہے سود میں تو پھر کوئی قباحت نہیں ہے. وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا وَقَدْ نُهُوا عَنْهُ وَأَخْذِهِمْ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ, اور بسبب ان کے لوگوں کے مال نہ ہڑپ کرنے کے, وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا,
اور ان میں سے جو کافر ہیں جنہوں نے اب کفر کی بھی روش اختیار کر لی ہے ان کے لیے ہم نے بہت دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. لیکن الراسخون فی العلم منہم والمؤمنون, لیکن جو لوگ ان میں سے پختہ علم والے ہیں جیسے عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اہل ایمان جو ہیں جو محمد پر ایمان لائے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک, وہ تو ایمان رکھتے ہیں اس پر بھی جو اے نبی آپ کی طرف نازل کیا گیا اور اس پر بھی کہ جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا. والمقیمین الصلاۃ, وہ تو نماز کے قائم کرنے والے ہیں. والمؤتون الزکاۃ, اور زکوٰۃ کے ادا کرنے والے ہیں. والمؤمنون باللہ والیوم الآخر, اور ایمان رکھنے والے ہیں اللہ پر بھی اور یوم آخر پر بھی. اولئک سنؤتیہم اجرا عظیما, یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہیں ہم اجر عظیم عطا فرمائیں گے. یہاں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی تھوڑی سی گنجائش رکھی جا رہی ہے کہ اہل کتاب میں سے بھی اگر کوئی ایلیمنٹ ہے کوئی کہیں کونے کھجرے میں پڑا ہوا جس کے اندر فطرت جو ہے ابھی کچھ موجود ہے, سلامتی کسی درجے میں ہے, تو جس طریقے سے بھی ہو, یعنی بچا کھچا بھی اگر اس کان میں کوئی ہیرے کا ٹکڑا پڑا ہوا تو وہ بھی نکل آئے بجائے اس کے کہ ابھی آخری دروازہ بند کر دیا جائے. تو نہ آخری دروازہ ابھی بند کیا منافقین پر اور نہ ان پر کیا. لیکن الراسخون فی العلم منہم, اب ان میں سے اشارہ کر دیا گیا کہ ان میں سے بھی کچھ ہو سکتے ہیں, باقی اہل ایمان کی روش تو یہ ہے ہی. والمؤمنون یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک والمقیمین الصلاۃ والمؤتون الزکاۃ والمؤمنون باللہ والیوم الآخر اولئک سنؤتیہم اجرا عظیما. اب جو مقام آ رہا ہے یہ 23 رکوع کے شروع میں, یہ ان چند مقامات میں سے قرآن کے جس میں کہ انبیاء اور رسولوں کے ناموں کا گلدستہ آیا ہے. مثلا یہاں آپ دیکھیں گے پے بہ پے بہت سے انبیاء اور رسول کا نام لیے گئے, پھر ان میں سے بعض کی جو اضافی اور شانیں ہیں ان کا بیان کیا گیا, اور پھر بڑی اہم آیت فلسفہ قرآن کے اعتبار سے آگے آئے گی کہ نبوت کا بنیادی مقصد کیا ہے. نبوت کا بنیادی مقصد, فلسفہ نبوت, اساسی فلسفہ نبوت. اِنَّا اَوْحَيْنَا إِلَيْكَ كَمَا أَوْحَيْنَا إِلَى نُوحٍ, اے نبی ہم نے آپ کی جانب بھی وحی کی ہے جیسے کہ ہم نے نوح کی طرف وحی کی تھی. وَالنَّبِيِّنَ مِن بَعْدِهِ, اور ان کے بعد بہت سے انبیاء پر کی تھی. حضرت شیس علیہ السلام, وہ بھی حضرت نوح علیہ السلام, بلکہ یہ تو حضرت نوح سے بھی پہلے کے لوگ ہیں شیس جو ہیں. اوحینا الى نوح ونبیین من بعده واوحینا الى ابراہیم واسماعیل واسحاق ویعقوب والاسباط, اور ہم نے وحی کی ابراہیم کی طرف, اسماعیل کی طرف, اسحاق کی طرف, یعقوب کی طرف اور ان کی اولاد کی طرف. وعیسی وایوب ویونس وہارون وسلیمان, اور عیسیٰ کی جانب اور ایوب کی جانب اور یونس کی جانب اور ہارون کی جانب اور سلیمان کی جانب. وآتینا داود الزبورا, اور داود کو تو ہم نے زبور جیسی کتاب عطا فرمائی. رسول قد قصصناہم علیک من قبل, ایسے بھی بہت سے رسولوں کو ہم نے بھیجا یا بھائی وہی ہم نے ان کی جانب کی بھیجے ایسے رسول کہ جن کا ہم اس سے پہلے آپ کے سامنے تذکرہ کر چکے ہیں. ورسول لم نقصصہم علیک, اور ایسے بھی بہت سے رسول ہیں کہ جن کے حالات ہم نے آپ کے سامنے بیان نہیں کیے. پوری دنیا کی تاریخ بیان کرنا تو قرآن مجید کا مقصد نہیں ہے, تو کتاب ہدایت ہے, تاریخ کی کتاب نہیں ہے. وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا, اور خاص اب شان جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امتیازی شان ہے, اور موسیٰ سے تو کلام کیا اللہ نے جیسے کہ کلام کیا جاتا ہے, بس صرف یہ ہے کہ من ورائے حجاب تھا, پردے کے پیچھے سے تھا دو بدو کلام. اب وہ آیت آ رہی ہے کہ یہ رسول کس لیے بھیجے گئے. رُسُلًا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ, یہ رسول بھیجے گئے بشارت دینے والے بنا کر اور خبردار کرنے والے بنا کر. لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ, تاکہ نہ رہ جائے لوگوں کے حق میں, لِلنَّاسِ نام نوٹ کیجئے, عَلَى اللَّهِ اللہ کے مقابلے میں کوئی حجت کوئی دلیل رسولوں کے آنے کے بعد. وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا, اور اللہ تعالیٰ زبردست ہے لیکن ساتھ ہی حکمت والا ہے. اب اس کو سمجھئے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ حساب لے گا اور امتحان ہوگا, امتحان سے پھر نتائج نکلیں گے ہمارے کہ کون پاس ہوا کون فیل ہوا, لیکن امتحان لیا جاتا ہے کچھ پڑھا کر, کیا پڑھایا ہمیں, جانچا جاتا ہے کسی کو کچھ دے کر, کسی بچے کو آپ دیجئے 10 روپے, پھر آپ دیکھیے اس کا میدان تباہ کیا ہے, ٹافی کی دکان کی طرف بھاگتا ہے یا کوئی کسی کتابوں کی دکان کی طرف بھاگتا ہے, پتہ چل جائے گا اس کا کیا, اس کا رجحان کیا ہے. کچھ دے کر آزماتے ہیں, کچھ پڑھا کر امتحان لیتے ہیں, تو ہمیں کیا پڑھایا ہے, کیا دیا ہے. اس میں ہے جو قرآن مجید کا بنیادی فلسفہ ہے
کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو سمع، بصر، عقل، تین بڑی چیزیں دی. پھر اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر روح بدیت کی اور نفس انسانی میں خیر اور شر کا علم بدیت کر دیا. اب آئندہ کوئی وحی نہ آئے تب بھی ہر انسان جو ہے ان باتوں کی بنا پر اکاؤنٹیبل ہے. ہم نے تمہارے اندر کمین رکھ دی تھی یہ نیکی ہے یہ بدی ہے، تم بدی کی طرف کیوں گئے؟ تو گویا کہ کوئی نبی نہ آتا، کوئی کتاب نہ آتی، کوئی رسول نہ آتا، تب بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے محاسبہ ناحق نہیں تھا، اس لیے کہ وہ بنیادی چیزیں اللہ تعالیٰ دے چکا. البتہ اتمام حجت کرتا ہے اللہ. اب یہ نوٹ کیجئے، حجت کیا ہے؟ حجت تو عقل ہے جو اللہ کو اتنے ہمیں دے رکھی ہے. ان سمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسؤولا، اس کی بنیاد پر مسئولیت ہے. اور یہ کہ نفس و نفس وما سواہا فالہمہا فجورہا و تقواہا، اس کے اندر نیکی اور بدی کی تمیز بدیت کر دی ہے. پھر تمہیں روح پھونکی ہے، ان سب چیزوں کی بنا پر تم اکاؤنٹیبل ہو، کوئی نبی آتا یا نہ آتا، یہ حجت اللہ کی تم پر قائم ہے. لیکن پھر بھی اللہ اتمام حجت کرنے کے لیے یہ اضافی شے ہے کہ اللہ نے تم ہی میں سے کچھ لوگوں کو چنا جو بڑے ہی اعلیٰ کردار کے لوگ تھے. تم جانتے تھے کہ یہ ہمارے ہاں کے بہترین لوگ ہیں، ان کے دامن کردار پر کوئی داغ دھبا نہیں ہے، ان کی سیرت و اخلاق تمہارے سامنے تھی کھلی کتاب کے مانند، ان کے پاس ہم نے اپنی وحی بھیجی اور پھر تمہیں یہ کرو یہ نہ کرو یہ بھی بتا دیا. ایگزامینیشن میڈ ایزی بھی ہو گیا تمہارے لیے، اس امتحان کو ہم نے اتنا آسان کر دیا تاکہ اب کسی کے پاس کوئی عذر باقی نہ رہ جائے، کوئی جو ہے یہ پلیڈ نہ کر سکے کہ میں تو اگنورنس کے پلیڈ کرے کہ میں تو اگنورنٹ تھا، مجھے معلوم نہیں تھا. جب رسول آ گئے تو اب کوئی عذر باقی نہیں رہا. رسول سے پہلے پھر بھی کچھ کہہ سکتا ہے، پروردگار میں ایسے ماحول میں پیدا ہو گیا تھا، وہاں سب کے سب اسی رنگ میں لگے ہوئے تھے، پروردگار میں اپنے دو وقت کی روٹی کے دھندے میں ایسا لگا رہا کہ مجھے کبھی ہوش ہی نہیں آئی کہ میں سوچتا. لیکن جب رسول آ جاتے ہیں اور رسولوں کے آنے کے بعد حق مبرہن ہو جاتا ہے اور حق و باطل کے درمیان امتیاز بالکل واضح طور پر قائم ہو جاتا ہے، پھر کوئی عذر باقی نہیں رہتا کوئی حجت پیش کرنے کے لیے لوگوں کے جانب سے اللہ کے سامنے، اللہ کے محاسبے کے مقابلے میں باقی نہیں رہتی. تو یہ اتمام حجت ہے، اللہ کی طرف سے حجت کا اتمام. رسولم مبشری، اب کر کیا سکتے ہیں رسول؟ نہ کسی کو زبردستی ہدایت پر لا سکتے ہیں، ظاہر بات ہے کسی کو گمراہ کرنا تو پیش نظر ہے ہی نہیں، لیکن کسی کو زبردستی ہدایت پر نہیں لا سکتے. ہاں جن کے اپنے اندر کی یہ چیزیں جاگ جائیں گی، متوجہ ہو جائیں گے، اپنے باطن کی حقیقتوں کی طرف دیکھیں گے اور پھر یہ کہ نبی کی بات سنیں گے، اس سے فائدہ اٹھائیں گے، سیدھے راستے پر چلیں گے، ان کے لیے مبشر ہوں گے، بشارت، فراح و ریحان و جنت نعیم. اور جو لوگ یہ ہے کہ اس کے بعد بھی اپنی غلط ہی راستوں پر چلتے رہیں گے، تعصب میں، ہٹ دھرمی میں، ضد میں، مفادات میں، چودراہٹوں کی وجہ سے، ان کو خبردار کریں گے کہ اب تمہارے لیے بدترین انجام جو ہے جہنم تیار ہے. تو رسولوں کا بنیادی فنکشن یہی ہے، تبشیر اور انذار، مبشرین و منذرین. کس لیے؟ لے اللہ یکونا، تاکہ نہ رہ جائے، للناس، لوگوں کے پاس، لوگوں کے حق میں، اللہ ہے، اللہ کے مقابلے میں، یعنی اللہ کی حجت، اللہ کے محاسبے کے مقابلے میں، حجت، کوئی حجت، کوئی عذر، کوئی بہانہ باقی نہ رہے بعد الرسل، رسولوں کے آنے کے بعد. وقال اللہ عزیز الحکیمہ، اللہ عزیز ہے، بغیر رسولوں کے بھی محاسبہ کرے، اختیار اس کا مطلق ہے، حکیم ہے، اس نے یہ نظام بنایا ہے اپنے محاسبہ اخروی کے لیے. اب اس میں البتہ ایک بات اور نوٹ کر دیجیے، یہ بڑی تفصیل سے میں نے یہ چیزیں لکھی ہوئی اپنی کتاب میں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت، کہ ایک بنیادی مقصد ہے رسالت کا، وہ تو یہ ہے، اور ایک تکمیلی مقصد ہے رسالت کا جو محمد الرسول اللہ پر جا کر کامل ہوا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ہے لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ. انہوں نے بھی کام شروع کیا یہی سے، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. بنیادی حیثیت تو وہ آپ کی بھی وہی ہے، لیکن اس کے اوپر تکمیلی حیثیت کیا ہے؟ هو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ. یہ آپ کی امتیازی شان ہے. لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلمہ، اللہ تعالیٰ اس پر گواہ ہے کہ جو کچھ اس نے نازل کیا ہے نبی آپ کی طرف، وہ اس نے نازل کیا اپنے علم سے. والملائکہ تو اور فرشتے اس پر گواہ ہیں، یشہدون. وکفا باللہ شہیدا، اور ویسے تو اللہ تنہا بھی گواہ کے لیے، گواہ ہونے کے اعتبار سے کافی ہے.
ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. اب محمد کے آنے کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم پھر بھی جو لوگ کفر پر اڑے رہے اور رکے رہے اور روکتے رہے اللہ کے راستے سے دوسروں کو، وہ تو پھر بہک گئے ہیں، بھٹک گئے ہیں، ضلالا بعیدا، اور یہ اپنے بھٹکنے میں اور بہکنے میں، گمراہی میں بہت دور نکل گئے. ان الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم. اب یہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے، جو اڑ گئے ہیں کفر پر اور جو اس شرک پر اور ناحق جو راستہ ہے اس کے اوپر جم گئے ہیں، لم يكن الله ليغفر لهم، اب اللہ کا یہ طریقہ نہیں ہوگا کہ انہیں معاف کر دے، اللہ انہیں اب ہرگز بخشنے والا نہیں ہے. ولا ليهديهم طريقا، اور نہ یہ کہ انہیں کسی راستے کی ہدایت دے، الا طریقہ جہنم، سوائے ایک راستے کے، اور وہ جہنم کا راستہ ہے. اب تو وہی کھلی ہوئی ہے شاہراہ، اسی پر یہ بکٹ دوڑتے رہے. خالدین فیہا، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، ابدا، ہمیشہ ہمیشہ. وکان ذلک علی اللہ یسیرا، اور یہ اللہ پر بہت آسان ہے. دیکھیے اس کو مقابلے میں لائیے، ما یفعل اللہ بعذابکم، اللہ کیا کرے گا تمہیں عذاب دے کر. لیکن اس سے یہ نہ سمجھے کہ اللہ عذاب نہیں دے گا، یقیناً اللہ سیڈسٹ نہیں ہے، یقیناً اللہ کو عذاب دے کر خوشی نہیں ہوگی، لیکن یہ کہ اس کا ایک ضابطہ ہے، اس کا ایک قانون ہے، اسی پر اس نے دنیا بنائی ہے، لہذا اس کے مطابق وہ عمل تو کرے گا، اور یہ اس پر کوئی بھاری گزرنے والی بات نہیں ہے کہ اپنی ہی مخلوق کو. اس لیے کہ بعض بلند قسم کے صوفی جو ہیں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ اللہ بڑا رحیم ہے، اب کیا وہ اپنی مخلوق کو جہنم میں جھونک دے گا، یہ تو ایسے ڈراوے کے لیے، ذرا سیدھا کرنے کے لیے، جیسے بچوں کو ڈانٹ دیتا ہے باپ ہو ماں ہو، میں تیرا قیمہ کر دوں گی، تو کوئی کیا قیمہ کر دے گی کوئی ماں اپنے بچے کا؟ لیکن یہ تو اصل میں صرف ڈراوا ہے اور کچھ نہیں. لیکن یہ بات صحیح نہیں ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ کان ذلک علی اللہ یسیرا، اللہ کے لیے یہ بہت آسان ہے، بہت ہلکی بات ہے اس کے لیے. یا ایھا الناس، اب یوں سمجھیے کہ کنکلوڈنگ حصہ جو ہے سورہ مبارکہ کا، یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم فآمنوا خیرا لکم. اس عبارت میں جو زور ہے، میں نے کوشش کی ہے کہ میں اسے اپنی آواز کے ذریعے سے واضح کروں. اے لوگو، تمہارے پاس آ چکا ہے رسول حق کے ساتھ، یعنی اب تم یہ نہیں کہہ سکو گے کہ رسول نہیں آیا، ہمیں پتہ نہیں تھا. یو وونٹ بی ایبل ٹو پلیڈ اگنورنس، یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمیں معلوم نہیں تھا، ہم پر بات کھولی نہیں ہوئی، ہم پر بات واضح نہیں ہوئی، یہ بہانہ ختم ہو گیا اب محمد کے آنے کے بعد. یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم فآمنوا خیرا لکم، ایمان لے آؤ، یہی تمہارے لیے بہتر ہے، بلکہ صحیح ترجمہ ہوگا اسی میں تمہاری خیریت ہے. وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور کفر پر اڑے رہو گے تو اللہ تعالیٰ کا کیا بگاڑ لو گے، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے وہ اللہ ہی کا ہے. وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اللہ علیم ہے حکیم ہے. يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لَا تَغْلُوا فِي دِينِكُمْ، اے کتاب والو، اپنے دین میں غلو نہ کرو. وَلَا تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ إِلَّا الْحَقَّ، اور اللہ کی طرف کوئی شے منسوب نہ کرو سوائے اس کے جو درست ہو اور حق. جھوٹ بولنا ہے تو بازی بارش ہے بابا، ہم بازی جھوٹ بولنا ہے خود بولو. خدا پر جھوٹ جڑنا، اللہ نے یہ کہا، یہ تو گویا کہ یوں سمجھیے کہ بازی بارش ہے بابا، ہم بازی والی بات ہو گئی. لا تقولوا علی اللہ الا الحق، انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ. دیکھو، مسیح عیسی ابن مریم اللہ کے رسول تھے، یہ حیثیت ان کی ہے، الوہیت میں کوئی حصہ نہیں ہے، وہ خدا کے بیٹے نہیں ہیں، رسول اللہ ہے. وَكَلِمَتُهُ أَلْقَاهَا إِلَى مَرْيَمَ، اور اس کا ایک کلمہ ہے کہ جو اس نے ڈالا مریم پر، یعنی مریم کی رحم میں جو حمل ہوا ہے حضرت عیسیٰ کا، وہ اللہ کے کلمہ کن کے طرف سے پھیل ہوا ہے. ایک جو فزیکل جو بھی حصے ہیں کسی عمل کے، اب کسی بھی انسان کی ولادت میں ایک حصہ باپ کا ہے، ایک حصہ ماں کا ہے، لیکن حضرت مسیح علیہ السلام کی ولادت میں ماں والا حصہ تو پورا موجود ہے، حمل ہوا ہے، 9 مہینے آپ اپنے رحم میں رہیں حضرت مریم سلام علیہا کے، لیکن یہ کہ باپ والا حصہ نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ کے ہاں جہاں پر بھی کوئی اس طرح کا لنک جو ہے، جو میٹیریل لنکس ہیں، جو وہ اگر کہیں ٹوٹا ہے تو کن، اللہ کا ایک کن جو ہے، اللہ کا ایک امر، وہ وہاں پر کفایت کرتا ہے. اس معنی میں اللہ تعالیٰ کے کلمے ہیں، کلمتہ القاہا الی مریم، اور روحم من، اور ایک خاص روح ہے اللہ کی طرف سے، یعنی روح تو ویسے سب کی اللہ کی طرف سے ہے، لیکن یہ کہ روحوں کے بڑے اونچے اونچے مراتب بھی ہیں. ایک روح محمدی ہے جس کو ہم عام طور پر ہمارے علماء نور محمدی کہتے ہیں. وہ نور محمدی کیا ہے؟ روح محمدی،
اس لیے کہ روح جو ہے نورانی شے ہے، ملائکہ بھی نور سے پیدا ہوئے ہیں اور انسانی ارواح ہے وہ بھی نور سے پیدا ہوئے ہیں، جنات نار سے پیدا ہوئے ہیں، حیوانات اور انسان کا بھی حیوانی جسم جو ہے یہ مٹی اور پانی سے پیدا ہوا ہے، سیدھی سیدھی بات ہے. تو چونکہ ارواح جو ہے نورانیاں ہیں تو وہ نور تو ہے، تو حضور کی نور، حضور کی روح اس کی اپنی شان ہے، حضرت عیسیٰ کی نور کا نور اور ان کی روح ان کی اپنی شان. روح من فآمنوا باللہ ورسولہ، پس ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسولوں پر. ولا تقولوا ثلاثہ، اور دیکھو تثلیث کا عقیدہ مت گھڑو، یہ نہ کہو کہ تین ایک میں، تین تین میں ایک، الوہیت تین میں ہو گئی، تین اقنو میں. انتہو خیر لکم، باز آ جاؤ اسی میں تمہاری خیریت ہے. انما اللہ الہ واحد، جان لو اللہ تو ایک ہی الہ واحد ہے، تنہا ہے. سبحانہ ان یکون لہ ولد، وہ پاک ہے اس سے کہ اس کے کوئی بیٹا ہوتا یا اولاد ہوتی. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے اسی کا ہے، اس کی ملکیت ہے. وکفا باللہ وکیلا، اور اللہ کافی ہے بطور کارساز. لن یستنکف المسیح ان یکون عبدا للہ، مسیح کو تو اس میں ہرگز کوئی آر نہیں ہے کہ اس کو کہا جائے کہ وہ اللہ کا بندہ ہے، اس کو تو اللہ کے بندہ ہونے میں اسے اپنی شان محسوس ہوگی. جب ہم کہتے ہیں ونشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، تو یہ عبدیت کی شان تو اور بلند و بالا ہے، رسالت سے بھی اوپر ہے. یہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے، پھر کبھی اس کو بیان کروں گا. تو لئی استن کے پر مسیح ہو آئی یقون عبد اللہ، یہ کوئی بات ان کے لیے کوئی آر کی نہیں ہے کہ وہ اللہ کے بندے ہوں. بل الملائکہ المقربون، اور نہ ہی جو ملائکہ مقربین ہیں انہیں اس میں کوئی آر ہے کہ انہیں اللہ کا بندہ سمجھا جائے، سب بندے ہیں. وَمَنْ يَسْتَنْكِفَ عَنْ عِبَادَتِهِ وَيَسْتَكْبِرُ، اور جو کوئی بھی آر سمجھے گا اللہ کی بندگی میں اور استقبال کرے گا، تکبر کرے گا، فَسَيَحْشُرُهُمْ إِلَيْهِ جَمِيعًا، تو پھر اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنے پاس لے آئے گا، جمع کرے گا. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، تو جو لوگ ایمان لائے ہوئے ہوں گے اور جنہوں نے نیک عمل کیے ہوں گے، فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ، تو انہیں ان کے پورے پورے اجر دے گا، پورے پورے. وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِهِ، اور خاص اپنے فضل سے انہیں مزید دے گا، بونس بھی دے گا. آپ پہ آخری جو ٹپ کر دیتے ہیں کسی کو، کسی نے کام کیا اچھا کیا ہے تو اسے انعام دیتے ہیں، اپنے فضل سے اور نوازے گا. وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنْكَفُوا وَاسْتَكْبَرُوا، اور جنہوں نے عبدیت کے اندر کوئی آر محسوس کی تھی اور تکبر کیا تھا، فَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، ان کو وہ عذاب دے گا بہت زبردست اور بہت دردناک. وَلَا يَجِدُونَ لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا، اور وہ نہیں پائیں گے اپنے لیے اللہ کے سوا یا اللہ کے مقابلے میں نہ کوئی حمایتی نہ مددگار. یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم، اے لوگو دیکھو آ چکی ہے تمہارے پاس برہان تمہارے رب کی طرف سے. اب یہ قرآن مجید کی طرف اشارہ ہو رہا ہے، اور برہان بھی قرآن جمع محمد مل کر برہان ہوں گے صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے میں بیان کر چکا ہوں شروع میں تعارف قرآن میں، کہ کتاب جمع رسول مل کر بینہ، حتیٰ قاتیہ البینہ، اور بینہ کیا ہے؟ رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرۃ فیہا کتب القیمہ. وانزلنا الیکم نورا، اور ہم نے تمہاری طرف نور نازل کر دیا ہے. یہاں کیونکہ لفظ کے ساتھ انزال آیا ہے، اس سے مراد لازماً قرآن مجید ہے. انزلنا الیکم نورا مبینا، انزلنا ہم نے نازل کر دیا ہے تمہاری طرف ایک روشن نور. فاما الذین آمنوا باللہ واعتصموا به، تو اب جو لوگ اللہ پر ایمان لائیں گے اور اس کے ساتھ چمٹ جائیں گے، یکسو ہو جائیں گے، خالص اللہ والے بن جائیں گے، مذبذب نہیں رہیں گے کہ ادھر اور ادھر، کبھی ادھر کبھی ادھر، نہ ادھر نہ ادھر، یہ نہیں ہوگی بات، بلکہ یہ کہ وہ پورے طرح یکسو ہو کر اللہ کے دامن سے وابستہ ہو جائیں گے. فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ وَفَضْلٍ، انہیں وہ داخل کرے گا اپنی رحمت اور فضل میں. وَيَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ صِرَاطًا مُّسْتَقِيمًا، اور پھر یہ کہ انہیں چلائے گا صراط مستقیم پر جو اس تک لے آئے گی، وہ صراط مستقیم. يَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ، اپنی طرف ہدایت دے گا سہج سہج رفتہ رفتہ، الہ اپنے پاس، اپنے خاص فضل و کرم کے جوار رحمت میں لے آئے گا، صراط المستقیم سیدھے راستے پر چلا کر. اب یہ جو ہے آخری ایک آیت رہ گئی ہے، پھر یہ استفتاح ہے. قانون وراثت میں جو ایک لفظ آیا تھا کلالہ، اور کلالہ کے بارے میں آیا تھا کہ اس کے اگر بہن بھائی ہوں تو ان کی وراثت کا حکم یہ ہے، وہ لوگوں پر واضح نہیں ہو سکا تھا، جیسے کہ خواتین کے بارے میں بعض اور مسائل واضح نہیں ہو سکے تھے. تو یستفتونک، اے نبی یہ آپ سے فتویٰ مانگ رہے ہیں، وضاحت چاہ رہے ہیں. قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ، کہو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں کلالہ کے بارے میں مزید وضاحت دے رہا ہے، فتویٰ دے رہا ہے، حکم بتا رہا ہے.
ان امرؤ هلك ليس له ولد وله اخت، اگر کوئی شخص مارا گیا مر گیا فوت ہو گیا اور اس کے کوئی اولاد نہیں ہے، اور کلالہ اس کو کہتے ہیں اولاد بھی نہ ہو والدین بھی نہ ہو، ولہ اخت اور اس کی ہو ایک بہن، فلاح نصف ما ترک، تو ایسے ہی جیسے ایک بیٹی ہو تو اسے آدھا ملے گا، تو اس کے مطابق اس کو آدھا مل جائے گا، وہو یرثھا ان لم یکن لہا ولد، اور کلالہ اگر عورت تھی اور اس کے کوئی اولاد نہیں کوئی والدین نہیں تو اس کا پورا وارث اس کا بھائی بن جائے گا، پھر پوری جو اس کی دولت ہے اس کی وراثت اس کے بھائی کو چلی جائے گی، وَإِن كَانَتْ أَزْوَاجَيْنِ فَلَهُمَا الثُّلُثَانِ مِمَّا تَرَكَ، اور اگر وہ بہنیں جو ہیں وہ دو سے زائد ہوں یا دو ہو تو دو تہائی میں وہ شریک ہو جائیں گے، وَإِن كَانُوا إِخْوَةً رِجَالًا وَنِسَاءً، اور بہن بھائی ہو بہت سے، فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، تو پھر وہ اصلی قاعدہ جو ہے کہ مرد کے لیے دو عورتوں کے برابر حصہ ہو جائے گا، بھائی کو بہنوں سے ڈبل ملے گا، یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ وہ جو حکم وہاں تھا بیان کیا گیا وہ اخیافی بہن بھائیوں کا تھا، اخیافی بہن بھائی وہ ہوتے تھے عرب میں کہ ماں ایک ہو باپ علیحدہ ہو، ان کا چونکہ خاص مسئلہ ہوتا تھا اس لیے بیان کر دیا، باقی عینی اور اللہ کی ماں باپ دونوں ایک ہو، اور یا یہ کہ مائیں علیحدہ ہو باپ ایک ہو، تو ان کا وہی قانون ہوگا کہ جو بیٹا بیٹی کا ہے، کہ جس طریقے سے کہ بیٹا اور بیٹی میں جس نسبت سے وراثت تقسیم ہوتی ہے ایسے ہی ان بہن بھائیوں میں ہوگی، یہ ہے یبین اللہ لکم ان تضلوا، اللہ واضح کیے دیتا ہے تمہارے لیے، مبادہ تم گمراہ ہو جاؤ، واللہ بکل شیء علیم، اور اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے، بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔